LinkedIn क्या है, किसने बनाया, कितने ममालिक के लोग यहाँ पर काम कर रहे हैं, कितनी कंपनीज हैं जो यहाँ पे काम कर रही हैं, कितने साल से कर रही हैं, ग्रुप कैसे ज्वाइन करना है, अकाउंट कैसे बनाना है, पोस्ट कैसे करनी है, कनेक्शंस क्या होते हैं, ईच एंड एवरीथिंग लॉग इन से लेकर लॉग आउट तक बताऊंगी। लेकिन आपने इस सीरीज को प्रॉपर देखना है। अस्सलाम वालेकुम, मोटेक पे खुशामदीद। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। तो आज की हमारी सीरीज जो है वो है लिंक्डइन के ऊपर। देखिए, मैंने काफी सारे लोगों की जिंदगी बदलते हुए देखी है लिंक्डइन से। क्यों? क्योंकि लिंक्डइन एक बहुत बड़ा प्रोफेशनल प्लेटफॉर्म है। इसके ऊपर काफी सारे ऐसे लोग हैं जो अपनी सर्विसेज को बेच रहे हैं। जॉब करने वाले भी यहीं पे है, जॉब देने वाले भी यहीं पे है, और इसके अलावा कंपनीज बनाने वाले भी यहीं पे, और कंपनीज के अंदर काम करने वाले भी यहीं पे। क्लाइंट्स को आप सेपरेटली भी हायर कर सकते हैं, आप कंपनी के अंदर जाके जॉब्स भी कर सकते हैं, आप अपनी मर्जी के मुताबिक काम करेंगे। क्यों? क्योंकि यहाँ पे फुल टाइम जॉब का भी ऑप्शन होता है, पार्ट टाइम जॉब का भी ऑप्शन होता है, रिमोट जॉब भी होती है। रिमोट जॉब क्या होती है आपको अजीब लगेगा, लेकिन उसके बारे में भी मैं आपको डिफाइन करूंगी स्टेप वाइज, जैसे जैसे हम चलते जाएंगे वैसे। जिन्होंने लिंक्डइन सीखा है ना, उस पे जाके उन्होंने स्किल्स बेची हैं, उनकी जिंदगी बदल गई। अगर आपको कोई बिजनेस है, अगर आपकी कोई वेबसाइट है, आपने उसके साथ सोशल मीडिया अकाउंट में इंस्टाग्राम, ट्विटर, व्हाट्सएप, यूट्यूब, फेसबुक वगैरह अटैच किए हुए, अगर आपने लिंक्डइन के ऊपर अकाउंट नहीं बनाया तो आपका बिजनेस रैंक ही नहीं किया, समझे आपने कुछ भी नहीं बनाया हुआ। लिंक्डइन एक प्रोफेशनल प्लेटफॉर्म है जहां पे बहुत सारी कंट्रीज के लोग हैं, वो जब आपकी प्रोफाइल के ऊपर विजिट करते हैं और आपके बिजनेस को देखते हैं, वो आपके साथ पार्टनरशिप भी करना पसंद करते हैं। अगर आप कोई स्किल बेच रहे हैं तो वो आपकी स्किल से फायदा उठाना भी पसंद करते हैं। पैसे देकर वो आपसे काम करवा लेते हैं। मेन पर्पस तो हमारा पाकिस्तानियों का यही होता है फ्रीलांसिंग सीखने का, कि हम अपनी स्किल्स को बेचें और उसको बेचकर पैसा कमाएं। लॉग इन से लेकर लॉग आउट तक सब कुछ समझाऊंगी। आपने इस कोर्स को इसलिए स्किप नहीं करना क्योंकि मैं आपको जो कोर्स देने के लिए जा रही हूँ उसका नाम है कंप्लीट लिंक्डइन ऑप्टिमाइजेशन। लिंक्डइन क्या है, किसने बनाया, कितने ममालिक जो हैं वो यहाँ पर काम कर रहे हैं, टोटल कितने लोग हैं जो लिंक्डइन के ऊपर काम कर रहे हैं, ऐसी कौन कौन सी सर्विसेज हैं जो हम लिंक्डइन पे जाकर सेल आउट कर सकते हैं, लिंक्डइन के ऊपर पोस्ट कैसे करते हैं, लिंक्डइन के ऊपर ग्रुप्स कैसे ज्वाइन करते हैं, अपनी प्रोफाइल लोगों तक कैसे पहुंचाते हैं, अपनी प्रोफाइल को किस तरह इस काबिल बनाते हैं कि लोग खुद ब खुद हमसे राब्ता करें, अपनी प्रोफाइल को रैंक कैसे करें, अपनी प्रोफाइल को एसईओ ऑप्टिमाइज कैसे बनाएं कि कोई भी बंदा आके अगर हमारी स्किल के बारे में, लाइक हम गेस्ट पोस्टिंग करें तो गेस्ट पोस्टिंग के बारे में सर्च करे और हमारी प्रोफाइल उनके सामने शो और हमारे कनेक्शन खुद ब खुद इंक्रीज हो। कनेक्शन यानी फर्स्ट डिग्री, सेकंड डिग्री, थर्ड डिग्री क्या होते हैं इंशाल्लाह ताला उनके बारे में भी जानेंगे हम अपने इस कोर्स में। तो बिना टाइम वेस्ट किए सबसे पहली बात करते हैं। पहली बात ये कि लिंक्डइन बेसिकली है क्या। लिंक्डइन एक प्रोफेशनल प्लेटफॉर्म है। देखिए, इसको जब बनाया गया था ना, तो उस वक्त इसको सिर्फ और सिर्फ ये कह लें कि कुछ आपस में जो फॉलोअर्स बनते हैं, जो कनेक्शंस बनते हैं, जो आपस में दोस्तियां होती हैं, कन्वर्सेशन बेस पे इस अकाउंट को बनाया गया था। लेकिन जब देखा गया कि इसको ज्यादा ऑडियंस जो है वो ज्वाइन करिए, फिर इसको मजीद अपडेट किया गया। अपडेट करने के बाद लोगों ने यहाँ पे अपनी सर्विसेज सेल आउट करना शुरू कर दी। देखिए, सवाल ये पैदा होता है कि काफी सारे लोग, अगर फाइबर का प्लेटफॉर्म है, अपवर्क का है, iCopify है, जो भी है, उसके ऊपर वो पेमेंट मेथड कोई ना कोई यूज कर रहे हैं। पेपाल यूज कर रहे हैं, पायनियर यूज कर रहे हैं, निया पे के अकाउंट है, जिंदगी के ऐप, बहुत सारे अकाउंट्स हैं जो लोग यूज कर रहे हैं। लिंक्डइन के ऊपर कोई अकाउंट नहीं यूज होता। लिंक्डइन के ऊपर ये होता है कि जस्ट आपने जाके अपने क्लाइंट के साथ बात करनी होती है, उसकी रिक्वायरमेंट्स लेनी होती है, उसको काम करके देना होता है। फिर आपकी जो अपनी मर्जी होती है, अगर आप बैंक अकाउंट में पेमेंट मंगवाना चाहते हैं या फिर आप कोई अपने पायनी, पेपाल, जो भी आप चाहें उसमें मंगवा सकते हैं। लेकिन लिंक्डइन के ऊपर सेम एज इट इज काम होता है। ये पाकिस्तानी लोगों के लिए जैसे हम अपनी फेसबुक का इस्तेमाल करते हैं। फेसबुक और लिंक्डइन एक जैसी चीजें हैं, लेकिन फर्क इसमें क्या है कि जो लिंक्डइन है वो टोटली प्रोफेशनल है। उसके ऊपर आपको जितनी भी पोस्टें मिलेंगी वो सारी की सारी आपको स्किल्स की मिलेंगी, आपको वर्क की मिलेंगी, आपको कोर्सेज की मिलेंगी, आपको नॉलेज की मिलेंगी। फेसबुक के ऊपर अगर आप लोग जाकर देखते हैं तो वहां पे आपको कुछ ड्रामा की वीडियोस मिलेंगी, आपको मूवीज की वीडियोस मिलेंगी, कार्टून चल रहे होंगे, सॉन्ग चल रहे होंगे, बहुत सारी चीजें वहां पे मिक्सअप है। लेकिन लिंक्डइन जो है वो सिर्फ और सिर्फ बिजनेस के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। तो इसीलिए हम लिंक्डइन का इस्तेमाल जो है वो ज्यादा करेंगे और लिंक्डइन की सीरीज को प्रॉपर आगे लेकर चलेंगे। ये तो था एक लिंक्डइन का छोटा सा इंट्रोडक्शन कि बेसिकली लिंक्डइन है क्या। लेकिन लिंक्डइन का प्रॉपर कोर्स जब हम आगे लेकर चलेंगे तो आपको आहिस्ता आहिस्ता खुद ही समझ आ जाएगी कि आया कि लिंक्डइन क्या मायने रखता है। अगर बात की जाए लिंक्डइन के लॉन्च होने की, तो ये 2003 में रेड ऑफमैन ने अपनी टीम के साथ मिलकर लिंक्डइन को डेवलप किया था। कुछ लोग कहते हैं दिस इज ऑन बाय माइक्रोसॉफ्ट, लेकिन इसके पीछे हकीकत कुछ और है। लेकिन माइक्रोसॉफ्ट ने 2016 में $26.2 बिलियन से इसको सिक्योर किया था। इसके बाद इस प्लेटफॉर्म ने और ज्यादा ग्रो करना शुरू कर दिया और ये इंटीग्रेशन के लिए रेडी हो गया। अगर बात की जाए कंट्रीज की, तो 200 प्लस ऐसी कंट्रीज हैं जो इसके ऊपर काम कर रही हैं। अगर देखा जाए तो सबसे ज्यादा लिंक्डइन के ऊपर जो ऑडियंस है वो इंडिया से है। क्यों? क्योंकि अगर इंडिया का कंपेयर किया जाए पाकिस्तान से, तो पाकिस्तान से ज्यादा आबादी इंडिया की है, जिसकी वजह से इंडिया के अंदर काफी सारे ऐसे लोग हैं जो लिंक्डइन को ज्वाइन करके बैठे हुए और लिंक्डइन के ऊपर काम कर रहे हैं।
اگر بات کی جائے ریسنٹلی 2024 کی کہ 2024 میں لنکڈ ان کے اوپر کتنے ممبرز جو ہیں وہ ایکٹیو ہیں، تو 930 ملین پلس ایسے ممبرز ہیں جو لنکڈ ان کے اوپر ابھی کام کر رہے ہیں. ایکٹیو ممبرز ہیں یہ نہیں ہے کہ انہوں نے لنکڈ ان کو بنایا اور اس کے بعد چھوڑ دیا، بلکہ جو ایکٹیو ہیں جو اس کے اوپر کام کرے وہ 930 ملین پلس لوگ ہیں. اس پلیٹ فارم کا فوکس پروفیشنلز کو جابس، نیٹ ورکنگ اپرچونٹیز اور کیریئر ڈیولپمنٹ کے ذریعے امپاور کرنا ہے. لنکڈ ان کے کیا فیچرز ہیں؟ یہ جاب کے لیے سب سے زیادہ استعمال کیا جاتا ہے. فرسٹ آپشن یہ جس کی وجہ سے لنکڈ ان کو سب سے زیادہ پروفیشنل مانا جاتا ہے. سیکنڈ ہے نیٹ ورکنگ گروتھ، نیٹ ورکنگ کو بڑھانے کے لیے. اگر مثال کے طور پر آپ کوئی اپنی ویب سائٹ ڈیولپ کر رہے ہیں تو سب سے پہلے آپ لنکڈ ان کا اکاؤنٹ بنائیں اور اس کو ویب سائٹ کے ساتھ اپنی اٹیچ کریں. تھرڈ جس کی وجہ سے یہ بہت جانا جاتا ہے، یہ لرننگ پروسیس کی وجہ سے بہت زیادہ جانا جاتا ہے. کیوں؟ کیونکہ لنکڈ ان کے اوپر کورسز کو بھی سیل آؤٹ کیا جاتا ہے اور کچھ لنکڈ ان کے فری کورسز بھی ہیں اور وہ کورسز بہت زیادہ اچھے ہیں. اگر مثال کے طور پر آپ گیسٹ پوسٹنگ سے بلانگ کرتے ہیں، آپ آن پیج ایسیو سے کرتے ہیں، کنٹینٹ رائٹنگ سے کرتے ہیں، اگر کسی بھی اسکل میں آپ کا انٹرسٹ ہے، آپ لنکڈ ان کے اوپر جا کر دیکھیں، وہاں پہ کورسز موجود ہیں اور وہاں پہ کافی سارے ایسے لوگ ہیں جن کے پاس بہت زیادہ نالج ہے اور انہوں نے اپنے ایڈوانس لیول کے کورسز کو اپلوڈ کیا ہوا ہے. جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ لنکڈ ان کو اگر جانا جائے تو سب سے پہلے جاب کا آپشن آتا ہے، لیکن لنکڈ ان صرف جاب کے لیے نہیں ہے بلکہ ایک اسٹرانگ پروفیشنل آئیڈینٹی اور برانڈنگ کے لیے بھی ہے. 2024 میں لنکڈ ان کے اوپر سب سے زیادہ سرچ ہونے والی اور ڈیمانڈیڈ جو اسکلز ہیں، ڈیجیٹل مارکیٹنگ فرسٹ نمبر پہ. اور ڈیجیٹل مارکیٹنگ میں صرف یہ نہیں ہے کہ آپ ایڈورٹائزمنٹ کا ورک کر سکتے ہو، بلکہ ڈیجیٹل مارکیٹنگ کے اندر سب سے پہلے نمبر پہ لنکڈ ان کے اوپر SEO ہی ہے، وہ چاہے پھر آپ آن پیج SEO کریں یا پھر آف پیج. اس کے علاوہ سوشل میڈیا مارکیٹنگ وغیرہ شامل ہیں، لائک فیس بک کے اوپر ایڈز وغیرہ رن کرنا، انسٹاگرام کے اوپر ایڈز وغیرہ رن کرنا. یعنی آپ ڈیجیٹل مارکیٹنگ میں کوئی سا بھی کام لے سکتے ہو SEO کے ساتھ. سیکنڈ پہ جو اس کے اوپر بہت زیادہ اسکل کی ڈیمانڈ کی جا رہی ہے وہ ہے ڈیٹا انالائسس. ٹھیک ہے، ڈیٹا انالائسس جو ہے ان کی بہت زیادہ ڈیمانڈ کی جا رہی ہے لنکڈ ان کے اوپر. اس کے علاوہ آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کو بہت زیادہ استعمال کیا جا رہا ہے لنکڈ ان کے اوپر، اور کافی سارے کلائنٹ جو ہیں وہ لنکڈ ان کا استعمال کرتے ہوئے اس کا فائدہ بھی اٹھا رہے ہیں. اس کے علاوہ چوتھے نمبر پہ کلاؤڈ کمپیوٹنگ اور پانچویں نمبر پہ سائبر سیکورٹی کا آ رہا ہے. یہ 5 ایسی اسکلز ہیں لائک ڈیجیٹل مارکیٹنگ وغیرہ جو میں آپ کو آلریڈی پہلے بتا چکی ہوں، ڈیٹا انالائسس، آرٹیفیشیل انٹیلیجنس، کلاؤڈ کمپیوٹنگ اور اس کے علاوہ سائبر سیکورٹی. یہ 5 ایسی اسکلز ہیں جو لنکڈ ان کے اوپر سب سے زیادہ ان کی ڈیمانڈ کی جا رہی ہے اور بیچی جا رہی ہے. اگر بات کی جائے ڈیجیٹل مارکیٹنگ کے اندر تو ڈیجیٹل مارکیٹنگ کے اندر جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ SEO پہلے نمبر پہ ہے، تو سب سے زیادہ لوگ یہاں پہ SEO کی سروسز کو بیچ رہے ہیں. آف پیج SEO کی کلائنٹ کا وہاں سے آرڈر پک کرتے ہیں، ایڈمن کی ویب سائٹ کے اوپر آرٹیکل لگواتے ہیں اور اپنا مارجن یہاں سے نکال لیتے ہیں. کہ لنکڈ ان کے اوپر ہم اپنا اکاؤنٹ کیسے کریٹ کر سکتے ہیں، اور اس کے بعد ہم یہ دیکھیں گے کہ اپنی پروفائل کو SEO آپٹیمائز بنانے کے لیے کن چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے. لائک جو ڈسکرپشن ہوتا ہے، اباؤٹ وغیرہ جسے کہا جاتا ہے، وہ کس طرح تیار کیا جاتا ہے، وہ ساری کی ساری اس پہ میں ایک پراپر ویڈیو تیار کروں گی انشاءاللہ تعالیٰ. اس کے بعد ہم یہ دیکھیں گے کہ اب SEO آپٹیمائز پروفائل کی سیٹنگ کیسے کی جاتی ہے، ویریفیکیشن لنکڈ ان کے اوپر کیسے کی جاتی ہے، اس کے بارے میں بھی میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو بتاؤں کہ پراپر وے میں کلائنٹ کیسے فائنڈ کیے جاتے ہیں، گروپ کیسے فائنڈ کیے جاتے ہیں. تو بنا ٹائم ویسٹ کے چلتے ہیں لیپ ٹاپ کی اسکرین پر، وہاں چل کے دیکھتے ہیں کہ ہم لنکڈ ان کے اوپر سائن اپ کیسے کر سکتے ہیں. اسکرین پر جانے سے پہلے میں آپ کو 2 چیزوں کے اندر ڈفرنس بتا دوں جو اکثر اسٹوڈنٹ کو نہیں پتا ہوتا. واٹ از سائن اپ اینڈ سائن ان. سائن اپ وہ ہوتا ہے کہ اگر آپ نیا اکاؤنٹ بنانے کے لیے جا رہے ہیں، بالکل نیو، آپ کسی چیز میں حصہ لینے کے لیے جا رہے ہیں، لائک اگر لنکڈ ان کے اوپر آپ اکاؤنٹ بنانے کے لیے جا رہے ہیں تو وہاں پہ پہلے سے بہت ساری آڈینس ہے اسی فیلڈ کے اندر جس میں آپ جا رہے ہیں، تو یہ سمجھ لیں کہ آپ اس فیلڈ میں ایک حصہ لینے کے لیے جا رہے ہیں. اگر آپ اس کے اوپر اکاؤنٹ جنریٹ کر رہے ہیں بالکل نیو تو آپ سائن اپ کر رہے ہیں. اور اگر آپ کا پہلے سے آلریڈی اکاؤنٹ ہے اور آپ اپنے اس اکاؤنٹ کو کسی دوسرے لیپ ٹاپ میں اوپن کرنا چاہتے ہیں تو اس صورت میں آپ سائن ان کرتے ہیں، جس میں ہمیں صرف اور صرف اپنی جی میل اور اپنے پاس ورڈ کی ضرورت ہوتی ہے. تو لیپ ٹاپ کی اسکرین پر چل کے دیکھتے ہیں کہ لنکڈ ان کے اوپر سائن اپ کیسے کر سکتے ہیں. جی تو اب ہم آ چکے لیپ ٹاپ کی اسکرین پر. سب سے پہلے آپ نے گوگل کو اوپن کرنا اور سرچ بار میں جا کے لنکڈ ان ٹائپ کر دینا ہے. دیکھیے یہاں پہ کچھ اسٹوڈنٹ جو ہے وہ مسٹیک کرتے ہیں، کچھ اسٹوڈنٹ جو ہے وہ جسٹ لنکڈ ان جب مینشن کرتے ہیں نا تو ان کے سامنے پاکستان کا لنکڈ ان شو ہوتا ہے جو لکھا ہوتا ہے لنکڈ ان پاکستان. ٹھیک ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں pk.linkedin.com آ رہا ہے، لیکن آپ کوشش کیا کریں کہ linkedin.com ٹائپ کیا کریں. جو انٹرنیشنل لیول پہ جو کنیکشنز ہوتے ہیں نا وہ بھی ہمیں انٹرنیشنل لیول پر جو ہے وہ شو ہوتے ہیں. اگر اس طرح آپ لنکڈ ان پاکستان کرتے ہیں تو صرف اور صرف زیادہ سے زیادہ جو آڈینس ہوتی ہے وہ آپ کو پاکستان کی شو ہوتی ہے. ادروائز آپ لنکڈ ان پاکستان کر بھی نہیں تو کوئی ایشو نہیں ہے. یہاں پہ کچھ اس طرح کا انٹرفیس آپ کے سامنے آ جائے گا. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پہ کنٹینیو وتھ گوگل کا آپشن بھی ہے، سائن ان وتھ ای میل بھی ہے، یہاں پہ سائن ان کا آپشن ہے اور ایک جوائن ناؤ کا آپشن ہے. ہم بالکل فریش نیو اکاؤنٹ بنانے کے لیے جا رہے ہیں تو آپ نے جوائن ناؤ پہ کلک کر دینا ہے. میں نے یہ جو جابس اور لرننگ پروسیس اور پیپل کے بارے میں یہ آلریڈی پہلے سے بتا رکھا ہے. انشاءاللہ تعالیٰ مزید بھی تفصیلات اس کے بارے میں ہم جانیں گے. یہاں پہ آپ نے اپنی ای میل اور پاس ورڈ دینا ہوتا ہے، لیکن سم ٹائم جب آپ اپنی ای میل اور پاس ورڈ دیتے ہیں تو یہ ایکسیپٹ نہیں کرتا. تو بہتر یہ ہے کہ آپ یہاں سے کنٹینیو وتھ گوگل کر لیں. جو آپ کی ای میل ہوگی آپ نے اس ای میل پہ کلک کرنا ہے اور یہاں سے کنفرم کر دینا ہے. جیسے ہی آپ کنفرم کریں گے یہ آپ سے پوچھ رہے ہیں کہ آپ ایگری ہیں جوائن کرنے کے لیے. ہم نے ایگری اینڈ جوائن کے بٹن پہ کلک کر دینا ہے.
جیسے ہی کلک کریں گے یہاں سے ایک بات یاد رہے، پزل اگر آپ غلط فل آؤٹ کرتے ہیں تو آپ یہ چیز یاد رکھیے گا کہ آپ کے اکاؤنٹ کے اندر وہ بار بار آپ سے ویریفیکیشن کہہ سکتا ہے. جب بار بار ویریفیکیشن آئے پھر آپ کا اکاؤنٹ جو ہے وہ ضائع ہو جاتا ہے. پھر آپ کوشش کیا کریں اپنے موبائل کے اندر اسی طرح کا لنکڈ ان کا اکاؤنٹ بنا کے لیپ ٹاپ کے اندر سائن ان کر لیں. یہ اس پرابلم کا سولوشن ہے. اس کے علاوہ مزید بھی کوئی پرابلم آئی تو آپ مجھے کمنٹ کر دیجیے گا، میں آپ کو گائڈ کر دوں گی. جی تو سمپلی ہم ویریفائی کے اوپر کلک کریں گے. یہ پزل ہمارے سامنے آ چکے ہیں، آپ دیکھ لیں. پک دا امیج دیٹ از دا کریکٹ وے. کون سی امیج ہے جو بالکل ٹھیک ہے؟ تو یہ والی امیج ٹھیک ہے. ہم نے جیسے کلک کیا یہ ایک بار میں ہی ڈن ہو گیا. اگر آپ غلط کرتے تو یہ بار بار ویریفیکیشن پھر آپ کے سامنے آتی ہے. تھوڑی دیر کے لیے رک جانا ہے، اس کے اوپر اسکرین کو بار بار نہیں چڑھنا، کیونکہ بار بار بھی ٹچ کرنے کی وجہ سے بھی ڈسٹربنس ہوتی ہے اور وہ آپ کا اکاؤنٹ خراب ہو جاتا ہے. یہاں پہ آپ کی لوکیشن آٹومیٹیکلی آ چکی ہے. آپ اپنی لوکیشن کو چینج کرنا چاہیں آپ وہ بھی انسرٹ کر سکتے ہیں، ادروائز یہ ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. موسٹ ریسنٹ جاب ٹائٹل، جو آپ پہلے سے کوئی جاب کر چکے ہوں وہ آپ یہاں پہ انسرٹ کریں. اگر آپ نے کوئی پہلے جاب نہیں کی بھی، کوئی کام نہیں کیا ہوا تو جسٹ آئی ایم اسٹوڈنٹ پہ کلک کر سکتے ہیں. لیکن آپ نے ایس ای او آپٹیمائز پروفیشنل اپنی پروفائل بنانی ہے تو اس کے لیے آپ کو یہاں پہ کوئی نہ کوئی جاب کا ٹائٹل دینا ہوگا. اگر آپ نے پہلے کوئی جاب نہیں کی ہوئی تو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، اس کا سولوشن ہے ہمارے پاس. ہم جسٹ ڈمی بیس پہ یہاں پہ انسرٹ کریں گے. لنکڈ ان اتنی زیادہ انفارمیشن نہیں مانگتا. تو سمپلی یہاں پہ میں ایس ای او ڈال رہی ہوں. تو ایس ای او میں ایس ای او سرچ انجن آپٹیمائزیشن اسپیشلسٹ آ رہا ہے، تو فرسٹ ون کو آپ نے کلک کر دینا ہے. یہ کہہ رہے ہیں موسٹ ریسنٹ کمپنی. آپ کمپنی کون سی انسرٹ کرنا چاہتے ہیں جس کمپنی کے اندر آپ نے جاب کی ہوئی ہوگی. آپ کوئی سی بھی پاکستان کی بھی انسرٹ کر سکتے ہیں، باہر کی بھی کر سکتے ہیں، جو آپ کی اپنی مرضی ہو. یہاں پہ میں ایس ای او ٹائپ کرتی ہوں. ایس ای او کی جو بھی کمپنیز آپ کے سامنے آئیں گی کسی بھی کمپنی کو پک کر سکتے ہیں. یہاں پہ میں نے اس کمپنی کو پک کرنے کے بعد یہاں پہ کنٹینیو پہ کلک کر دینا ہے. جیسے ہی کنٹینیو پہ کلک کریں گے اب نیکسٹ اسٹیپ یہ کہہ رہے ہیں آر یو لوکنگ فار اے جاب. کیا آپ جاب ڈھونڈنے کے لیے آئے ہیں یا جاب دیکھنے کے لیے آئے ہیں؟ 3 آپشن آپ کو ملیں گے کہ جی ہاں ہم جاب کے لیے ہیں، یا پھر یہ کہ نہیں میں جاب کے اندر انٹرسٹڈ نہیں ہوں. اور مڈ میں ہے ناٹ ریئلی بٹ وڈ کنسیڈر دا رائٹ اپرچونیٹی. ڈھونڈنے نہیں آئے لیکن اگر اچھی اپرچونیٹی ملی تو ہم اس کو ایکسیپٹ کر سکتے ہیں. تو آپ نے مڈ والے پہ کلک کرنے کے بعد نیکسٹ پہ کلک کر دینا ہے. اچھا اس کے بعد نیکسٹ آپ کے پاس آ رہا ہے جاب ٹائٹل اور جاب لوکیشن. جاب کو آپ کیا ٹائٹل دینا چاہیں گے؟ لائک آپ سیل مینیجر تھے یا مارکیٹنگ میں تھے، جو بھی آپ ڈالنا چاہیں وہ ڈال سکتے ہیں. یہاں پہ ہم سمپلی اگر یہاں پہ بھی آپ ایس ای او ٹائپ کریں گے نا تو اس میں بھی ایس ای او سرچ انجن جو ہے اسپیشلسٹ وہ آ جائے گا کہ آپ ایس ای او میں ایک اسپیشلسٹ کی بیس پہ ورک کرے تھے، یا آپ مینیجر تھے آپ وہ بھی کر سکتے ہیں، کنسلٹنٹ تھے آپ وہ بھی کر سکتے ہیں، ٹیم کو لیڈ کر رہے تھے آپ وہ بھی کر سکتے ہیں، جو آپ کو بہتر لگے. لیکن صرف اور صرف آپ کو سمجھانے کے لیے میں یہ کر رہی ہوں، بہتر ہے کہ آپ ٹیم لیڈ کرنے کا سلیکٹ کر لیں یا پھر آپ ایس ای او سرچ انجن اسپیشلسٹ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ کوئی اور یہاں پہ ڈالنا چاہتے ہیں، لائک آپ بلاگنگ کے حوالے سے بلاگر تھے آپ بلاگر بھی انسرٹ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ جو بیسک اسکلز میں نے آپ کو سکھائی ہیں، کانٹینٹ رائٹنگ آلریڈی سکھا چکی ہوں. اس کے علاوہ میں آپ کو گرافک ڈیزائننگ آلریڈی سکھا چکی ہوں. تو آپ یہاں پہ کانٹینٹ رائٹر بھی مینشن کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ کانٹینٹ رائٹر آ گیا. یعنی کہ بعد جو 3-4 آپ نے جاب ٹائٹلز مینشن کیے ہیں کہ اس کے اوپر آپ آلریڈی کر چکے ہیں تو آپ یہ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ جاب لوکیشن ہے، آپ نے کہاں پہ یہ جاب کی. آپ پاکستان بھی دے سکتے ہیں، آپ یو کے دے سکتے ہیں، یو ایس اے دے سکتے ہیں، جو آپ کو بہتر لگے آپ وہ مینشن کر لیں. سب سے پہلے ہم یہاں پہ پاکستان مینشن کر دیتے ہیں. یہ آ گیا پنجاب پاکستان. اس کے علاوہ آپ نے کہیں اور پہ کیا تو یو ایس اے کر دیتے ہیں، لائک یونائٹڈ اسٹیٹ میں بھی ہم نے کی ہے. اور اس کے علاوہ یو کے کر دیتے ہیں کہ یونائٹڈ کنگڈم میں بھی ہم یہ جاب جو ہے وہ کر چکے ہیں. یہاں پہ اب آ رہا ہے آئی ایم اوپن ٹو ریموٹ ورک. اس کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ وہ ورک اوپن کر رہے ہیں کہ آپ کسی ٹائم بھی کہیں پہ بھی موجود ہیں. آپ کو کوئی بھی کلائنٹ میسج کر سکتا ہے، یعنی انٹرنیٹ کی سروسز وہاں پر موجود ہیں، یا پھر آپ وہاں پہ ایکٹیو ہیں، آپ کو وہ اپنا کام کروانے کے لیے دیتا ہے تو آپ اسے فوراً سے وہ کام کسی ٹائم میں بھی کر کے دے سکتے ہیں. آئی ایم اوپن ٹو ریموٹ ورک پہ کلک کر دینا اور نیکسٹ کر دینا ہے. ٹھیک ہے، نیکسٹ کرنے کے بعد اب یہ 2 آپشن کہہ رہے ہیں کانٹینٹ رائٹر اور یہ سرچ انجن اسپیشلسٹ. آپ اون رکھنا چاہتے ہیں کہ اگر کوئی بندہ پاکستان کے اندر کانٹینٹ رائٹنگ کی اور ایس ای او کی جاب پوسٹ کرے تو کیا آپ وہ کرنا پسند کریں گے؟ آپ کو نوٹیفیکیشن شو ہو یا نہ ہو تو اچھی بات ہے. اگر کوئی پاکستان میں اچھا بندہ جاب پوسٹ کر رہا ہے تو آپ وہ کر سکتے ہیں. تو آپ اس کو آن ہی رہنے دیں. آن رہنے کے بعد آپ نے نیکسٹ کر دینا ہے. اگین آپ نے یہاں پہ نیکسٹ کرنا ہے سمپل. اور یہ آپ کو کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ موبائل میں سے کرنا چاہتے ہیں تو آپ نے سمپلی کیا کرنا ہے، یہاں سے آپ اسکین کر سکتے ہیں. لیکن موبائل کے اوپر بھی لنکڈ ان کا اکاؤنٹ بنانے کا میں آپ لوگوں کے لیے باقاعدہ ایک ویڈیو تیار کروں گی اور اس کو بھی اپلوڈ کروں گی. اس کے لیے آپ نے پریشان نہیں ہونا، سمپلی یہاں سے آپ نے نیکسٹ کر دینا ہے. جن کا لیپ ٹاپ کے اوپر اکاؤنٹ نہ بن رہا ہو وہ گوگل کروم میں جائیں، وہاں پہ موبائل کے اندر وہاں پہ اکاؤنٹ اپنا ایکٹیو کریں اور اس کے بعد آپ وہ لیپ ٹاپ کے اندر سائن ان کر سکتے ہیں. اچھا، جن پاکستانی لوگوں نے جو اس کمپنی کا نام جو ہے وہ انسرٹ کیا ہوا ہے یا اس کمپنی کے ساتھ جو جاب کر رہے ہیں وہ یہاں پہ مینشن ہوئے ہوئے ہیں کہ اگر آپ ان کے ساتھ کنیکشن کرنا چاہتے ہیں، آپ ان کے فالوور بننا چاہتے ہیں، آپ ان کے ساتھ ایک اپنا نیٹ ورک جوڑنا چاہتے ہیں، آپ کنیکٹ پہ کلک کریں گے تو ان کو ریکویسٹ جائے گی، وہ اپروو کر دیں گے. لیکن سمپلی ہمیں اس چیز کی ضرورت نہیں ہے تو ہم اسکپ فور ناؤ کر دیں گے. ابھی کے لیے اسکپ کرنا ہے کیونکہ میں آپ کو بتاؤں گی کہ آپ نے اپنی پروفائل کی رینکنگ کیسے کرنی ہے. آپ نے کسی کے ساتھ کنیکشن نہیں کرنا.
अगर जिनके साथ करना है मैं बताऊंगी कि वो कौन से लोग होंगे, उन लोगों के साथ कनेक्शन कीजिएगा जो आपको ऑर्डर भी डिलीवर करें। अगर ये चाहते हैं कि दूसरे लोग आपके साथ कनेक्शन करें तो उसकी भी मैं आपको कुछ टिप एंड ट्रिक्स बताऊंगी इसी सीरीज़ के अंदर। इसके बाद आपने सिंपली यहाँ से नेक्स्ट कर देना। कुछ कंपनीज हमें दिखा रहा है कि इन कंपनीज के अंदर जो है वो आप जाके काम कर सकते हैं। यहाँ पे सिंपली आपको इस तरह का इंटरफेस मिल जाएगा। अब हमारा लिंक्डइन के ऊपर अकाउंट बन चुका है। हम जानने के लिए जा रहे हैं लिंक्डइन के कुछ इंपॉर्टेंट फंक्शंस को। वो इंपॉर्टेंट फंक्शंस कौन से हैं आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं कि इन तमाम तर चीज़ों का मतलब क्या होता है। सबसे पहले हम इनको सीखेंगे इस वजह से क्योंकि नेक्स्ट जब हमने आगे चल के अपनी प्रोफाइल की सेटिंग करनी है, उसको एसईओ ऑप्टिमाइज बनाना है, तो उसके लिए हमें इन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। तो उस टाइम पे अगर मैं किसी चीज़ का नेम लेती हूँ, लाइक मैं नेटवर्क का नेम लेती हूँ, कनेक्शंस का नेम लेती हूँ, या फिर मैं प्रोफाइल का नेम लेती हूँ, या फिर मैं अबाउट वगैरह का नेम लेती हूँ, तो आप लोगों को पता हो कि ये मैम ने कहाँ से ओपन किया है, कैसे ओपन किया है। तो उससे पहले मैं आपको इन तमाम तर चीज़ों के बारे में इसलिए बताना चाहती हूँ ताकि आपको हर एक चीज़ के बारे में फर्दन फर्दन पता हो। तो अब हम आ चुके हैं लैपटॉप की स्क्रीन पर। जैसे कि आप देख रहे हैं कि जो हमने अपना अकाउंट बनाया था वो यहाँ पे आपको इस तरह देखने के लिए मिल रहा है। जब आप लोग भी साइन अप कर लेंगे तो आपके सामने भी कुछ इस तरह का अकाउंट होगा। आज के हमने ये फंक्शन समझने, जो टॉप पे ये यहाँ पर हमें एक बार नज़र आ रही है, इसके अंदर काफ़ी सारे फंक्शंस हैं। इनका मतलब क्या होता है, लाइक जो भी आपको यहाँ पे 1, 22 और 3 दिखाई दे रहे हैं, इनका मतलब क्या होगा ये भी अभी हमें समझना है। और इसके अलावा मज़ीद जो तफसीलात है प्रोफाइल को सेट करने के लिए वो भी अभी देखेंगे हम। सबसे पहले आपको यहाँ पे लिंक्डइन का लोगो नज़र आ रहा है। अगर आप इसके ऊपर क्लिक करते हैं तो आप लिंक्डइन के होम पेज पे जो है वो लैंड कर जाएंगे। तो ऑलरेडी पहले से हम यहाँ पे लैंड किए हुए हैं, तो इसके अलावा हमें ज़रूरत नहीं है दोबारा से इसके ऊपर क्लिक करने की। अगर आपने किसी किस्म की कोई चीज़ भी सर्च करनी है तो ये रही सर्च बार। अगर आप किसी की आईडी सर्च करना चाहते हैं वो भी आप यहाँ पे कर सकते हैं, लाइक गेस्ट पोस्टिंग के अकॉर्डिंग, जॉब के अकॉर्डिंग, कुछ भी तो आप यहाँ पे सर्च कर सकते हैं। मैं अपनी आईडी सर्च करना चाहती हूँ तो मैं यहाँ पे कौनैन ज़हरा लिख के सर्च करती हूँ कि मेरी आईडी यहाँ पे मुझे शो होगी या नहीं। तो ये रही मेरी आईडी जो यहाँ पे आपको शो हो जाएगी। और अगर आपने कनेक्शन करना है तो वो मैं आपको बताऊँगी कि कनेक्शन क्या होता है, कैसे करते हैं, उसकी सारी की सारी तफसीलात। ये मेरी आईडी है कौनैन गेस्ट ब्लॉगिंग एक्सपर्ट के नाम से, ठीक है। तो जैसे ही मैंने यहाँ पे लिखा तो ये मेरी आईडी आ गई। इसी तरह ये जो आपकी प्रोफाइल नज़र आ रही है ना, ये मैंने रिस्ट्रिक्ट करवाई है। लाइक जो मैं आपको बता रही थी कि मुझे एक्सपीरियंस ऐसे नहीं आया, काफ़ी सारी प्रोफाइल्स आया करने के बाद आए, तो उनमें से एक प्रोफाइल मेरी ये भी है, ठीक है, डमी बेस पे जो बनी हुई थी। अच्छा, ये मेरी प्रोफाइल है ऑलरेडी पहले से। इसी तरह अगर आप किसी की कोई प्रोफाइल सर्च करना चाहते हैं या कोई वर्क सर्च करना चाहते हैं तो वो यहाँ से आप सिंपली कर सकते हैं। करने के बाद आपको यहाँ पे एक होम का नज़र आ रहा है पेज। यहाँ पे ये होम पेज हर चीज़ का होता है, लाइक फेसबुक का भी होता है, ठीक है। अब कैसे कि अगर आप होम पे क्लिक करते हैं, जितने लोगों ने पोस्टें की हुई होंगी, जितने लोगों की एक्टिविटीज़ होंगी डेली बेस की, वो यहाँ पे हमें दिखाई दे रही होंगी। देखिए ये पोस्ट की हुई है, ये देखें। सेम एज इट इज़ फेसबुक पे भी आपको इसी तरह की वीडियोस देखने के लिए मिलती है, मोटिवेशनल वीडियोस मिल जाएंगी। अभी तो ये सारी की सारी मिक्सअप जो है ना वो नज़र आ रही हैं हमें यहाँ पे वीडियोस। जब आप अपनी प्रोफाइल को अपने वर्क के अकॉर्डिंग डिज़ाइन करेंगे, लाइक अगर आप गेस्ट पोस्टिंग के अकॉर्डिंग डिज़ाइन करेंगे तो फिर आपकी प्रोफाइल के ऊपर दूसरे लोगों की गेस्ट पोस्टिंग की ही पोस्टें जो है वो दिखाई देंगी। तो ये हमारा होम पेज है जहाँ पे लोगों की एक्टिविटीज़ हमें दिखाई देती है। इसके बाद माई नेटवर्क वाला सेशन आ गया जी। माई नेटवर्क में क्या होता है, इसमें जो आपके साथ लोग कनेक्शन करते हैं ना वो होते हैं। अब देखिए मैंने बिल्कुल फ्रेश आप लोगों के सामने प्रोफाइल बनाई थी, मैंने किसी किस्म का कोई कनेक्शन नहीं किया था, कोई मैंने अपनी प्रोफाइल के अंदर इंफॉर्मेशन वगैरह इंसर्ट नहीं की थी, कोई मैंने डिस्क्रिप्शन वगैरह इंसर्ट नहीं किया था। तो आप देख सकते हैं कि ये वो लोग हैं जिन्होंने मुझे रिक्वेस्ट भेजी है कि मैं इनकी रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट करूँ। तो इसी तरह हमारे कुछ क्लाइंट्स भी होते हैं, जब आप अपनी डेली बेस पे एक्टिविटीज़ शेयर करते हैं, जो आपने ऑर्डर्स क्लियर किए हुए होते हैं या फिर कोई अच्छी गेस्ट पोस्टिंग के अकॉर्डिंग पोस्ट करते हैं, तो जिन लोगों को लगता है कि आपके पास नॉलेज है वो आपके साथ जुड़ना पसंद करते हैं, आपके फॉलोअर बनना पसंद करते हैं। अब यहाँ पे मैं कनेक्शन में, मैंने आपको पहले बोला था कि मैं एक चीज़ क्लियर करती हूँ। कनेक्शन क्या होता है, किसी दूसरे के साथ ताल्लुक जोड़ना, ठीक है। चाहे वो आप जोड़ रहे हैं, चाहे वो बंदा आपसे जोड़ रहा है, तो बीच में उसको नाम हम किसका देंगे, कनेक्शन का ही देंगे। लेकिन इसमें एक चीज़ का डिफरेंस होगा, अगर वो बंदा आपको रिक्वेस्ट भेज रहा है तो वो आपका फॉलोअर है। लाइक इन्होंने मुझे रिक्वेस्ट भेजी तो ये मेरे फॉलोअर हैं। अगर मैंने इनको रिक्वेस्ट भेजी होती तो फॉलोइंग में आता, ये मेरे फॉलोअर्स में काउंट ना होते, ठीक है। तो ये जस्ट कनेक्शन में काउंट हो रहे होते। तो जब भी आप लोग माई नेटवर्क पे जाएंगे, जो लोग आपके साथ कनेक्शन करेंगे, आपको यहाँ से पता चलेगा। आपने अगर ये बंदा आपको लगता है कि काम करनी है तो यहाँ से आप इग्नोर कर सकते हैं, अदरवाइज यहाँ से आप एक्सेप्ट करेंगे। जैसे ही एक्सेप्ट करेंगे, अब आपकी जो पोस्ट होगी, आपका जो वर्क होगा, आपकी जो प्रोफाइल होगी, वो प्रॉपर्ली बेस पे ये बंदा विजिट कर सकेगा, आपको मैसेज कर सकेगा आपके इनबॉक्स में। जब तक आप अप्रूव नहीं करते तब तक आपके इनबॉक्स में ये मैसेज नहीं कर सकता, ठीक है। इसके बाद इनको भी एक्सेप्ट कर लेते हैं। यहाँ पे ये कह रहे थे
फॉर योर सेफ्टी वी रिकमेंडेड यू ओनली कनेक्ट विद द पीपल यू नो एंड ट्रस्ट। आप सिर्फ उन लोगों के साथ ही कनेक्शन करें, ये हम आपको रिकमेंड करें कि जिनको आप जानते हैं, जिन पे आप ट्रस्ट रखते हैं। तो अभी हम इस न्यू फील्ड में हैं, तो अगर आप करना चाहें तो आप कर सकते हैं, अदरवाइज आप इग्नोर भी कर सकते हैं। तो ये इस तरह कनेक्शन आए हुए होते हैं। कैचअप क्या होता है? कैचअप का मतलब होता है अगर आपकी कोई एनिवर्सरी है, अगर आपके कोई लिंक्डइन के ऊपर साल पूरा हो गया है, आपकी कोई बर्थडे वगैरह है, तो वो लोग यहाँ पे आपको कंग्रेचुलेशन करेंगे। देखिए, जॉब चेंजेस, बर्थडे, वर्क एनिवर्सरीज, एजुकेशन वगैरह, अगर आपकी कोई भी इस तरह की चीज़ होती है जिससे लोग खुश होते हैं, लाइक वो आपकी सेलिब्रेशन वाली होती है, तो यहाँ पे लोग आपको फिर कंग्रेचुलेशन का मैसेज सेंड करते हैं और आपके साथ कनेक्शन करना पसंद करते हैं। इसके बाद हमें एक ये जॉब वाला ऑप्शन नज़र आ रहा है, तो यहाँ पे टोटली ये जॉब का एक अलग से पेज है। अगर आपको जॉब लेनी है या देनी है, कुछ भी करना है, तो वो आप इस पेज के ऊपर आकर एक्टिविटीज़ कर सकते हैं। लाइक अगर आप किसी कंपनी में तलाश करना चाह रहे हैं, आपको यहाँ पे कंपनी का नेम सेट करेंगे, यहाँ पे उसकी लोकेशन सेट करेंगे, या फिर आप स्टेट या जिप कोड वगैरह जो है वो यहाँ पे इंसर्ट कर सकते हैं। इसके बाद अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको टोटली जॉब्स जो लगी हुई होंगी वो नजर आएंगी। लाइक ये देखें, लाहौर डिस्ट्रिक्ट, पंजाब, पाकिस्तान में ऑन साइट जो है वो इनको बंदा चाहिए जो काम करवाने के लिए हो, ठीक है। और ये जॉब है लिंक्डइन के ऊपर, ठीक है। ये प्रमोटेड वगैरह कह रहे हैं। सी ऑल पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपको मजीद जो जॉब्स हैं वो देखने के लिए मिल जाएंगी। लाइक सपोज दैट आपके पास हम एक ये जॉब देख लेते हैं जो मिसाल के तौर पर ना हमें ईजी लग रही हो। मिसाल के तौर पर हम इसी जॉब को ओपन कर लेते हैं। देखिए, एसईओ स्पेशलिस्ट बंदा इनको चाहिए, कराची सिंध पाकिस्तान की ये लोकेशन है। एक दिन पहले, ठीक है, इन्होंने किया है, इस जॉब को पोस्ट किए। 100 एप्लीकेंट्स हैं, लाइक 100 ऐसे लोग हैं जो यहाँ पे अप्लाई कर चुके हैं। आप भी कर लें, किस्मत आजमा लें, क्योंकि प्रोफाइल विजिट करके उसकी बिना के ऊपर जॉब दी जाती है। तो जॉब कैसे अप्लाई की जाती है, जॉब की तफसीलात जो है उसके ऊपर भी हम एक बाकायदा तौर पर वीडियो डिज़ाइन करेंगे। लेकिन फिलहाल ये क्या था, ये आपको दिखाने के लिए कि ये जॉब की एक प्रॉपर एक पेज है। अगर आपको कोई जॉब तलाश करनी है या कुछ भी, तो वो यहाँ पे आपको इस पेज पे मिल जाएगा, जो लिंक्डइन के ऊपर लोग बंदों को हायर करने के लिए जॉब पोस्ट करते हैं। इसके बाद आपको ये एक नज़र आ रहा है जी, ये सबको पता होगा, ये हमारा इनबॉक्स होता है, ये मैसेज सेशन होता है। जो भी हमारे कनेक्शन वाले लोग होते हैं, जो हमारे फॉलोअर्स होते हैं, अगर उनको कोई वेबसाइट चाहिए, हमारे क्लाइंट को कोई वेबसाइट चाहिए, किसी भी बंदे को, तो वो क्या करेगा, वो हमें यहाँ पे इनबॉक्स में जब मैसेज करेगा तो हमें मैसेज यहाँ पे शो हो जाएगा। यहाँ पर उन तमाम तर लोगों के मैसेजेस जो हैं वो अवेलेबल होंगे। अगर आपके पास बहुत सारे मैसेजेस आते हैं, आपने कुछ रीड किए, कुछ रीड नहीं किए, अगर मिक्सअप हो जाते हैं, तो आप अनरीड पे क्लिक करेंगे। जैसे ही अनरीड पे क्लिक करेंगे, जो मैसेज आपने रीड नहीं किए हुए होंगे वो यहाँ पे आ जाएंगे। ये फंक्शन आपके व्हाट्सएप में भी है, ठीक हो गया। इसके साथ आ रहा है जी माई कनेक्शन। जिन लोगों का ऑलरेडी पहले से आपके साथ कनेक्शन होगा, उन्होंने जो मैसेजेस आपको किए हुए होंगे वो भी यहाँ पे दिखाई दे जाएंगे। इन मेल, यानी मेल में जो आपको मैसेजेस आए हुए होंगे वो भी। और इसके अलावा स्टार्ड, इसका मतलब क्या होता है, लाइक अगर आपको कोई मैसेज आया है और एक अच्छा क्लाइंट था आपका जिसने आपसे 2-3 बार ऑर्डर क्लियर करवाया, आप चाहते हैं कि उसका मैसेज जो है वो मेरे पास सेव रहे, मैं जब चाहूँ मैं निकाल सकूँ, फाइंड कर सकूँ। मिसाल के तौर पर ये एक मेरा क्लाइंट है, ठीक है। मैंने अब देखिए, जैसे ही मैंने यहाँ पे स्टार वाले सेशन पे क्लिक किया, नो मैसेज का ऑप्शन आ रहा है। मैं यहाँ पे अगर स्टार करती हूँ तो देखिए फ़ौरन से यहाँ पे आ गया, ये स्टार गोल्डन हो चुका है। यानी इसको आप अपने सेव मैसेज में रख सकते हैं, आप इसको सेव कर सकते हैं, इस तरह आप इसको फेवरेट कर सकते हैं, ताकि ढूंढने में आपको ज़्यादा से ज़्यादा आसानी हो सके। अगर आप किसी को मैसेज करना चाहते हैं, आप यहाँ से इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पे उस बंदे का नाम जो है वो सर्च करेंगे। वैसे कनेक्शन मेरे 2 ही हैं फिलहाल जो यहाँ पे मुझे नज़र आ रहे हैं। इसके अलावा अगर आप किसी और बंदे को करना चाहते हैं, लाइक मैं ये ज़ुहैब को करना चाहती हूँ, लेकिन ज़ुहैब की प्रोफाइल मुझे नज़र नहीं आ रही, तो यहाँ पे मैं जाके जैसे ही ज़ुहैब लिखूँगी तो वो जो मेरा कनेक्शन होगा, जिन्होंने मेरे साथ कनेक्शन किया हुआ, जो मेरे फॉलोअर होंगे, उनका ये सामने फर्स्ट पे आ गया, क्यों, क्योंकि ये मेरे कनेक्शन है। इसके अलावा बाकी ये सारे के सारी प्रोफाइल्स ज़ुहैब के नाम से या फिर जो भी हैं वो हमारे सामने शो हो चुके हैं। तो आप इस तरह किसी को भी सर्च करके किसी नेम को आप यहाँ पे मैसेज कर सकते हैं। इसके अलावा आपको ये 3 डॉट्स नज़र आ रहे हैं, तो यहाँ पे मैनेज कन्वर्सेशन, आप अपनी बातचीत को मैनेज करना चाहें तो वो सेट अवे मैसेज, मैनेज सेटिंग्स। इसके अलावा अगर आप किसी का मैसेज सर्च करना चाहते हैं, यहाँ पे जाके आप उसकी प्रोफाइल का नेम मेंशन करेंगे, या फिर अगर आपको मैसेज का कोई एक कीवर्ड याद है जो उस बंदे ने लिखा हो, वो कीवर्ड भी अगर यहाँ पे टाइप करेंगे तो वो कीवर्ड जिस मैसेज में यूज़ हुआ होगा उनकी प्रोफाइल आपके सामने शो हो जाएगी, ठीक हो गया। इसके बाद आपके पास यहाँ पे नोटिफिकेशन का ऑप्शन है। अगर आप कोई पोस्ट लगाते हैं, अगर कोई आपका जो बंदा जो आपको फॉलोअर होगा वो अगर कोई पोस्ट लगाता है, या फिर कोई फॉलोअर आपका आपकी पोस्ट को लाइक करता है, कमेंट करता है, तो वो पोस्ट का नोटिफिकेशन जो है वो आपको यहाँ पे मिलेगा। अगर आपने कोई जॉब अप्लाई की हुई थी तो उसका नोटिफिकेशन आपको यहाँ पर मिल सकता है। इसके अलावा अगर मिसाल के तौर पर आपने किसी की पोस्ट को लाइक किया हुआ था और बाद में दूसरे लोग उसकी पोस्ट के ऊपर कमेंट करें तो वो भी यहाँ पर आपको दिखाई दे जाएंगे। तो यहाँ पर ये बहुत सारे नोटिफिकेशन आ चुके हैं, ठीक है। जो हमने पहले प्रोफाइल बनाई थी इसी के नोटिफिकेशन जो है वो यहाँ पर
हमें दिखाई दे रहे हैं, ये 2 घंटे पहले आया, 3 घंटे, 5 घंटे, 12 घंटे, 16 घंटे, इस तरह के नोटिफिकेशन आ रहे हैं, ठीक है। इसके अलावा अगर आप जॉब के नोटिफिकेशन देखना चाहते हैं, अपनी पोस्ट पे नोटिफिकेशन देखना चाहते हैं, जिन लोगों को आपने मेंशन किया था उनके देखना चाहते हो, तो यहाँ से आप क्लिक करके देख सकते हैं। अब आगे जी मी वाले सेशन में अगर जाके हम देखें तो यहाँ पे व्यू प्रोफाइल का ऑप्शन नज़र आ रहा है। व्यू प्रोफाइल यहाँ पे जैसे ही आप क्लिक करते जाएंगे तो आप अपनी प्रोफाइल पे चले जाएंगे। देखें आपकी प्रोफाइल कितनी खाली लग रही है, क्यों? क्योंकि ना तो हमने यहाँ पे अपनी कोई एजुकेशन ऐड की है, ना डिस्क्रिप्शन, कुछ भी नहीं। तो ये देखें इस तरह प्रोफाइल नज़र आ रही है। तो इसको मज़ीद डिस्कस करते हैं, लेकिन अभी नहीं, ठीक है, क्योंकि ये लेंथी है, इसके ऊपर ही हमने काम करना आगे। ट्राई 1 मंथ ऑफ प्रीमियम फॉर PKR 0। ये कह रहा है कि लिंक्डइन का जो पेड वर्जन है, जो बड़ा वर्जन है, जिससे बहुत सारे गोरे यूज़ कर रहे हैं, बहुत सारे लोग यूज़ कर रहे हैं, तो आप इसको भी यूज़ कर सकते हैं 1 माह के लिए बिल्कुल फ्री ऑफ कास्ट। इसके बाद आपको 1 माह की कॉस्ट जो है वो पड़ना शुरू हो जाएगी। जो आप अपना अकाउंट नंबर यहाँ पे लगाएंगे, आपके अकाउंट से पैसे कट होना खुद ब खुद शुरू हो जाएंगे हर मंथ, ठीक है। इसके बारे में भी हम एक लॉन्ग वीडियो बनाएंगे कि कैसे इसे बाय किया जाता है, इसका फ़ायदा क्या होता है, ये सब कुछ। सेटिंग एंड प्राइवेसी, अगर आप अपनी कोई सेटिंग करना चाहते हैं, आप अपना कोई पासवर्ड चेंज करना चाहते हैं, तो वो यहाँ पे आप क्लिक करके लिंक्डइन के ऊपर जाके आप पासवर्ड वगैरह जो है वो चेंज कर सकते हैं। देखिए ये साइन इन एंड सिक्योरिटी। विजिबिलिटी में क्या होता है कि लाइक अगर आप अपनी DP हाइड करना चाहते हैं कि कुछ लोग जो हैं, जो आपके कनेक्शन है, जो आपके फॉलोअर हैं, जस्ट वो देख सके और कोई ना देख सके। डाटा प्राइवेसी, एडवर्टाइजिंग डेटा, लाइक जो आप लिंक्डइन के ऊपर अगर कोई एडवर्टाइजिंग कर रहे थे तो उसका डाटा और नोटिफिकेशंस वगैरह। नोटिफिकेशंस में अगर आप कोई नोटिफिकेशन बंद करना चाहते हैं या ऑन करना चाहते हैं तो वो यहाँ से आप कर सकते हैं। लाइक ये ग्रुप्स के नोटिफिकेशंस हैं, ठीक है। आप कहते हैं कि मैं ग्रुप के नोटिफिकेशन जो है ये बंद करना चाहता हूँ, मुझे ज़रूरत नहीं है कि किसी भी ग्रुप में अगर कोई नोटिफिकेशन आए तो वो मुझे शो हो, तो आप यहाँ से उसे ऑन ऑफ कर सकते हैं। और जो पीछे आपको मजीद इसके फंक्शन नज़र आ रहे थे, इनमें भी अगर आप हायरिंग समवन, अगर कोई हायर कर रहा है तो वो नोटिफिकेशन आपको नहीं चाहिए, आप उसको भी बंद कर सकते हैं। तो ये सारी की सारी चीज़ें आप यहाँ से नोटिफिकेशंस जो है वो यहाँ से सेट कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा साइन इन एंड सिक्योरिटी को जो है वो अगर गौर से देखा जाए तो अगर आप अपना कोई नंबर इंसर्ट करना चाहते हैं, अगर आप अपना अकाउंट चेंज करना चाहते हैं तो वो कैसे करेंगे, वो मैं आपको अगली वीडियो में इंशाल्लाह ताला नेक्स्ट किसी वीडियो में बताऊंगी कि आप अपने लिंक्डइन के अकाउंट को एक मेल से दूसरी ईमेल के ऊपर कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं। मैंने भी किया था, अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक ठीक चल रहा है, कोई मसला नहीं आया, ना कोई किसी किस्म की वेरिफिकेशन जो है वो मांगी गई है। इसके अलावा 2 स्टेप वेरिफिकेशन, आप अपना नंबर डाल के कोड मंगवा के यहाँ पे 2 स्टेप वेरिफिकेशन जो है वो भी कर सकते हैं अथेंटिकेटर ऐप के ज़रिए भी, और अपनी आइडेंटिटी वेरिफिकेशन जो है वो देकर भी। लेकिन हमें अभी ज़रूरत नहीं है इसकी वेरिफिकेशन की। जब हमारा अकाउंट रैंक हो जाएगा उसके बाद हम करेंगे, क्योंकि समटाइम काफ़ी सारे स्टूडेंट जल्दबाजी कर जाते हैं, वो पहले से अकाउंट की वेरिफिकेशन कर देते हैं, तो फिर जब आगे जाके वो दूसरा अकाउंट बनाते हैं तो उनका वो नंबर, उनकी वो मेल, उनका वो ID कार्ड वगैरह एक्सेप्ट नहीं किया जा रहा होता। जब आपको लगे कि अब मेरी प्रोफाइल रैंक कर चुकी है, अब मुझे सिक्योरिटी की ज़रूरत है, तो उस टाइम पे आप ये सारा प्रोसेस जो है वो कर सकते हैं। इसके बाद अब हम बैक जाएंगे, ठीक है। बैक जाने के बाद अब मैं आपको अगला प्रोसेस इसका समझाऊंगी। मी पर ही आपने क्लिक करना है यहाँ पे। तो ये आप देखिए सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी के बाद हेल्प का ऑप्शन नज़र आ रहा है। अगर आप लिंक्डइन के मेंबर से कोई हेल्प लेना चाहते हैं, लिंक्डइन की ऑडियंस से कोई हेल्प लेना चाहते हैं, कोई चीज़ समझ नहीं आ रही या आपकी प्रोफाइल वगैरह बैन हो गई है, तो आप यहाँ पे हेल्प पे क्लिक करेंगे, ठीक है। जितने भी सवालात होंगे वो यहाँ पर तो वैसे पेस्ट होते हैं, लेकिन अगर आप यहाँ पे कोई क्वेश्चन लिखेंगे तो उसका आंसर आपको यहाँ पे नीचे मिल जाएगा। मैं मिसाल के तौर पर क्वेश्चन कर रही हूँ, हाउ टू यूज़ लिंक्डइन इंटर कर दें। हाउ टू यूज़ लिंक्डइन का क्वेश्चन किया तो देखिए उसके रिलेटेड हमारे पास ये बहुत सारे क्वेश्चन आ गए हैं, ठीक है। तो आप कोई भी क्वेश्चन अगर निकालना चाहते हैं, लाइक यूज़ लिंक्डइन प्लगइन्स वगैरह, जैसे ही मैंने यहाँ पे लिखा तो ये सारी की सारी उसकी तफसीलात जो हैं ये आ गई हैं। आप प्लगइन टर्म ऑफ यूज़ वगैरह भी क्लिक करके आप यहाँ से इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं, ठीक है। ये हेल्प का पेज है, तो यहाँ से आप हेल्प ले सकते हैं। अगेन में पे क्लिक करके आपको अगला सेशन जो है वो बताते हैं। यहाँ पे आपको लैंग्वेज का ऑप्शन नज़र आ रहा है। अगर आप लैंग्वेज अपने लिंक्डइन की कोई चेंज करना चाहते हैं, इंग्लिश हटा के या कोई और अपनी सेलेक्ट करना चाहते हैं, वो भी यहाँ से कर सकते हैं। तो फिलहाल सबसे ज़्यादा लोग जो है वो इंग्लिश में यूज़ करें, तो वो आप इंग्लिश रखें तो ज़्यादा बेहतर होगा। ये लैंग्वेज वाला भी जो प्रोसेस है, ये आप वहाँ पर जो सेटिंग एंड प्राइवेसी वाला पहले हमने निकाला था, वहाँ से भी आप लैंग्वेज का ये जो प्रोसेस है इसे कम्प्लीट कर सकते हैं, लेकिन अलग से इसलिए मे भी लिंक्डइन ने बनाया हो ताकि लोगों के लिए आसानी हो। इसके अलावा आपको यहाँ पे पोस्ट एंड एक्टिविटीज़ नज़र आ रही है। लाइक अगर आपने कोई पोस्ट की है, जो आपकी एक्टिविटीज़ थी उनको अगर आप देखना चाहते हैं, मैनेज करना चाहते हैं, वो आप यहाँ से कर सकते हैं। मिसाल के तौर पर आपने आप गेस्ट पोस्टिंग का काम करें, आपने एक वेबसाइट लगाई है health.com अवेलेबल। आप अगर उस पोस्ट को भी रिमूव करना चाहते हैं कि आपके अकाउंट के ऊपर वो ज़्यादा देर ना रहे क्योंकि आपके पास उसकी एक्सेस ख़त्म हो चुकी है, तो आप उसे भी ख़त्म कर सकते हैं। या फिर आप वैसे कोई अपनी पोस्ट जो है वो डिलीट करना चाहते हैं या अगेन से उसको कोई अपडेट करना चाहते हैं, तो वो भी यहाँ से कर सकते हैं। जॉब पोस्टिंग अकाउंट, ये आपका वो अकाउंट होगा जहाँ से आप जॉब पोस्ट करेंगे,
ٹھیک ہے. آپ جاب کو جب پوسٹ کریں گے تو وہ یہاں پہ اس اکاؤنٹ کے اندر دکھائی دے گی. یہ بھی لینتھی پروسیس ہے انشاءاللہ, اس کو بھی بعد میں آپ دیکھیں گے. سائن آؤٹ, اگر آپ اپنا اکاؤنٹ ختم کرنا چاہتے ہیں تو یہاں سے آپ سائن آؤٹ پہ کلک کریں گے, آپ اپنی میل کا پاسورڈ ڈالیں گے تو یہاں سے آپ کا اکاؤنٹ سائن آؤٹ ہو جائے گا. اس کے بعد فار بزنس کے اوپر یہ جو آپ کو پوائنٹس نظر آ رہے ہیں یہاں پہ دیکھیں, ہائر آن لنکڈ ان. اگر آپ کسی کو ہائر کرنا چاہتے ہیں, سیل ود لنکڈ ان, پوسٹ جاب فار فری, ایڈورٹائز آن لنکڈ ان, گیٹ اسٹارٹ ود پریمیم, لرن ود لنکڈ ان. لنکڈ ان سے کورسز وغیرہ بھی ہوتے ہیں جو لنکڈ ان پہ کروائے جاتے ہیں. ایڈمن سینٹر وغیرہ جو لنکڈ ان کا ایڈمن سینٹر ہے وہ بھی آپ یہاں سے یوز کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ جو ہے سیل ہے, گروپس ہیں, گروپس جو آپ نے جوائن کیے ہوئے ہوں گے وہ بھی یہاں پہ آپ کو نظر آ جائیں گے. ٹیلنٹ انسائٹ ہوگی, پوسٹ جاب ہوگی, سروسز مارکیٹ پلیس ہوگی, ایڈورٹائزنگ وغیرہ ہوگی. ٹھیک ہے, یہ پوائنٹ بہت زیادہ ایزی ہیں, جاب کے ریلیٹڈ ہے, لنکڈ ان کے ریلیٹڈ ہے, تو یہ زیادہ تر ہمارے کام نہیں آتے. جو سب سے زیادہ کام آتے ہیں وہ یہ چیز آتی ہے, کریٹ اے کمپنی پیج. اگر آپ نے اپنی کوئی کمپنی آپ کی ہے تو آپ لنکڈ ان کے اوپر اپنے پیج کے ساتھ ایک پیج اٹیچ کر کے کمپنی بنانا چاہتے ہیں, یا سیپریٹلی آپ لنکڈ ان کے لیے ایک لنکڈ ان کے اوپر اپنی کمپنی کے نام سے ایک پیج بنانا چاہتے ہیں تو وہ یہاں سے کریٹ اے کمپنی پیج پہ جا کے آپ بنا سکتے ہیں. ان شاء اللہ تعالیٰ یہ کمپنی کیسے ڈیزائن کی جاتی ہے اس کی بھی میں ایک الگ سے ویڈیو بناؤں گی. یہ ویسے میں آپ کو تھوڑا سا انٹروڈکشن اس کا کروا رہی ہوں تاکہ آپ لوگ سمجھ جائیں کہ کون کون سا فنکشن جو ہے وہ کس بیس پر ہوتا ہے. باقی لرننگ پروسیس ہے, یہاں سے اگر آپ جائیں تو آپ کو بہت سارے کورسز مل جاتے ہیں لنکڈ ان سے سیکھنے کے لیے. آپ سیکھ لیں, بہت اچھے کورسز یہاں پر اویلیبل ہوتے ہیں. اس کے بعد ٹرائی پریمیم فار PKR0, یہ میں آلریڈی پہلے آپ کو یہاں پر بتا چکی ہوں. یہ ادھر یہ والا ہی وہ سارے کا سارا پروسیس ہے. ہم کریں گے اپنی پروفائل کی پراپرلی سیٹنگ. آپ نے اس ویڈیو کو اسکپ نہیں کرنا, پراپر واچ کرنا ہے, اور جو اسٹیپس میں آپ لوگوں کو بتاؤں گی وہ فالو کرنے ہیں. سب سے پہلے پروفائل بنانے کے لیے ہمیں کچھ چیزوں کی ضرورت ہوگی. لائک آپ کو لنکڈ ان کی پروفائل میں بیک پر لگانے کے لیے ایک بینر چاہیے ہوگا. وہ بینر کیسے ڈیزائن کرتے ہیں, کینوا کی پراپر سیریز میں نے اپلوڈ کی تھی, اس کا بھی لنک میں آپ کو ڈسکرپشن میں دے دوں گی. لیکن یہاں پہ ہم پریکٹیکلی جو بینر ہے وہ ڈیزائن کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ. اس کے علاوہ ہم ایک پکچر ایڈٹ کریں گے کہ آپ لوگوں کی پکچر جو ہے وہ کس طرح کی ہونی چاہیے لنکڈ ان کے اوپر, اور اس کے ساتھ ساتھ ہم ایک اچھا سا ڈسکرپشن لکھیں گے اپنے لنکڈ ان کے لیے. تو یہ تمام تر چیزیں جو یہ کیسے تیار کرنی ہے آج کے اپنی اس ویڈیو میں ہم یہ جاننے کے لیے جا رہے ہیں. تو سب سے پہلے میں اگر آپ کو بتا دوں تو بات کرتے ہیں جی بینر کی, کہ بینر کس طرح کا ہونا چاہیے. تو بینر کے اوپر کوئی ایکسٹرا چیزیں جو ہے وہ نہیں مینشن ہونی چاہیے. ہاں البتہ اگر آپ نے کوئی آرڈرز وغیرہ پہلے کلیئر کیے میں گیسٹ پوسٹنگ کے اندر رہ کے آپ ان کلائنٹ کی جو ریویوز ہیں ان کے اسکرین شاٹ لے کے ان کو کینوا کے اوپر اٹیچ کر کے پیچھے بینر پہ انسرٹ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ اپنا نام, اپنا کام, اور اس کے ساتھ آپ اپنا ایک واٹس ایپ نمبر جس سے لگے کہ لوگ ایزیلی آپ کے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں, اور آپ اپنی ایک ای میل, یہ جسٹ اس کے اوپر بینر کے اوپر دیں گے. پکچر لگانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے, جتنی سمپل آئی ڈی ہوگی اتنا زیادہ بہتر لگے گا. تو آپ نے کیا لگانا ہے بینر کے اوپر, سب سے پہلے اپنا نام, اپنا کام, اپنا نمبر اور اپنی جی میل وغیرہ. ایڈریس کی ضرورت نہیں ہوتی اتنا خاص, کیونکہ ہم سے کوئی کلائنٹ جو ہے وہ آن لائن کام کرواتے ہیں, فزیکل وہ ہم سے ملتے نہیں ہیں, جس کی وجہ سے ہمیں ایڈریس جو ہے وہ مینشن کرنا پڑے گا. تو یہ کوئی چیز ضروری نہیں ہے. ٹھیک ہے, بینر کے اوپر پکچر جو ہے وہ بھی امپورٹنٹ نہیں ہے. بینر جتنا سمپل ہوگا اتنا اچھا لگے گا. جیسے کہ میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ اگر آپ نے کلائنٹ کے کچھ آرڈرز کلیئر کیے ہیں, کچھ پیمنٹ جو ہیوی پیمنٹ ہے وہ آپ نے ریسیو کی دی ہے, تو آپ سمپلی اس پیمنٹ کے اسکرین شاٹ لے کر بھی اپنے بینر کے اوپر انسرٹ کر سکتے ہیں. بینر کیسے ڈیزائن کرنا ہے وہ بھی دیکھتے ہیں. تو چلیں سب سے پہلے ڈیزائن کرتے ہیں اپنے لنکڈ ان کا بینر. جی تو اب ہم آ چکے ہیں لیپ ٹاپ کی اسکرین پر. سب سے پہلے آپ نے کیا کرنا ہے, اپنی سرچ بار میں کینوا لکھ کے سرچ کر لینا ہے. جیسے ہی آپ سرچ کریں گے اس کے بعد آپ کے سامنے کچھ اس طرح کا انٹرفیس آ جائے گا. یاد رہے کہ جیسے آپ لوگوں کو میں نے کینوا کے بارے میں پڑھایا تھا, سکھایا تھا, آپ کو ڈسکرپشن میں اس ویڈیو کو لنک مل جائے گا. آپ کو پراپر اس کو کورس کو ایک بار واچ کریں, اس پلے لسٹ کو پراپر دیکھیں, آپ کینوا کے بارے میں بہت اچھا سیکھ جائیں گے. تو ابھی ہم نے بنانا ہے لنکڈ ان کا بینر. سمپلی آپ نے کیا کرنا ہے, یہاں سرچ بار میں جا کے لکھ دینا ہے لنکڈ ان بینر. جیسے ہی آپ مینشن کرتے جائیں گے انٹر کر دینا ہے آپ نے. جیسے ہی انٹر کریں گے تو آپ کے سامنے لنکڈ ان کے بینرز کے بہت سارے ڈیزائنس آ جائیں گے, لائک اس طرح کے بہت سمپل سے. جیسے میں آپ کو آلریڈی پہلے بتا چکی ہوں کہ آپ کا نام, آپ کا کام, آپ کی ای میل وغیرہ جو ہے وہ جسٹ آپ کے بینر پر موجود ہونی چاہیے. جتنا سمپل ہوگا وہ اتنا اچھا لگے گا. ٹھیک ہے, بینر کے اوپر ہمیں پکچر لگانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. ادروائز اگر آپ اپنی کوئی پکچر لگانا بھی چاہتے ہیں تو آپ کوشش کیجیے گا کہ جیسے یہ پکچر اس سائڈ پہ لگی ہوئی, اس سائڈ پہ پکچر نہ لگائیں, کیونکہ یہاں پہ آپ کی ڈی پی آ جاتی ہے. ٹھیک ہے, تو اس کی وجہ سے پھر بہت زیادہ آپ کی جو پروفائل ہے وہ عجیب لگتی ہے. مثال کے طور پر ہمیں ایک یہ بھی اچھا لگ رہا ہے. اس کے علاوہ یہاں پہ کچھ اوپر بھی گئے ہیں, لائک یہ بھی ہیں, اور اس کے علاوہ یہاں پہ سمپل یہ بھی ہے. تو فار ایگزامپل ہم اس کو پک کر لیتے ہیں. پک کرنے کے بعد ہم نے کسٹمائز دس ٹمپلیٹ پہ کلک کر دینا. آپ کوئی سی بھی ٹمپلیٹ جو ہے وہ پک کر سکتے ہیں اپنی مرضی کے مطابق. تو یہ بنی بنائی ہوتی ہے, 2 منٹ جسٹ لگتے ہیں. آپ کا جو بینر ہے وہ اچھے طریقے سے ڈیزائن ہو جاتا ہے. لائک یہاں پہ نیم آ رہا ہے. ٹھیک ہے, تو ہم اس نیم کو یہاں پہ ڈمی بیس پہ میں اپنا ہی نیم مینشن کر دیتی ہوں تاکہ آپ لوگوں کو میں اچھے طریقے سے سمجھا سکوں. ٹھیک ہے,
یا پھر ہم کسی اور نام سے بھی جو ہے وہ پروفائل ڈیزائن کر سکتے ہیں. تو اس کو میں تھوڑا سا نیم کو ایکسٹینڈ کر دوں گی تاکہ واضح طور پر جو ہے وہ ہماری ٹیمپلیٹ پہ یہ ہمیں دکھائی دے، یا پھر ہمارے کلائنٹ کو یا پھر ہماری جو پروفائل وزٹر ہیں ان کو دکھائی دے. ٹھیک ہے، یہاں پہ یہ نیم آ گیا. یہ اسکل یہاں پہ گرافک ڈیزائنر کی ہے، تو ہم اس کو گرافک ڈیزائنر کو کٹ کر کے یہاں پہ گیسٹ بلاگر بھی لکھ سکتے ہیں، بلاگنگ ایکسپرٹ بھی لکھ سکتے ہیں، یا پھر اور بھی کافی ساری چیزیں ہیں وہ بھی مینشن کر لیں گے. تو یہاں پہ میں فی الحال آف پیج SEO اینڈ کانٹینٹ، اگر آپ اینڈ میں نا یہ والا اینڈ انسرٹ کر دیں تو زیادہ بہتر لگے گا. اینڈ کانٹینٹ رائٹنگ ایکسپرٹ یہ کر دیں گے. اس کو تھوڑا سا بڑا کرنے کے بعد تھوڑا سا اس کو چھوٹا کر دیں گے. یہاں پہ اس نیم کے ایگزیکٹلی نیچے یہاں پہ رکھ دیں گے. اس کے بعد آپ کی جو بھی میل ہوگی آپ وہ یہاں پر لگا سکتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. یہاں پہ میں نے اس کو کیا کٹ کرنے کے بعد یہاں پہ آپ اپنی ڈمی بیس پہ کوئی بھی میل، آپ کی جو میل ہے جو یوز کریں، آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے کلائنٹ جو ہیں وہ اس پہ رابطہ کر سکیں تو وہ آپ مینشن کر سکتے ہیں. فار ایگزامپل میں یہاں پہ کر رہی ہوں abc@gmail.com. یہ صرف آپ کو سمجھانے کے لیے. تو اس طرح آپ اپنی میل یہاں پہ انسرٹ کر سکتے ہیں. اس کے ساتھ اگر آپ اپنا واٹس ایپ نمبر انسرٹ کر دیں تو وہ بہت زیادہ بیسٹ رہتا ہے، کیونکہ کافی سارے کلائنٹ جب واٹس ایپ پہ آ جاتے ہیں تو آپ کے لیے کام کرنا ایزی ہو جاتا ہے. اگر آپ پاکستان سے تو +92 کوڈ یاد سے آپ نے ساتھ لگانا ہے کیونکہ وہ ایزی رہتا ہے. آگے فار ایگزامپل جو میرا نمبر ہے وہ 3124 آگے کچھ بھی نا 56789 کر دیتے ہیں. اس طرح نمبر آپ نے اپنا بھی انسرٹ کر دینا ہے. اس کو تھوڑی سی اور اچھی لک دینے کے لیے آپ سمپلی ایلیمنٹس پہ جائیں گے. ایلیمنٹس پہ جانے کے بعد آپ سب سے پہلے یہاں پہ ای میل کا آئکن نکالیں گے. ای میل آئکن لکھیں گے جیسے ہی تو آپ کے سامنے یہ آ جائے گا. آپ نے سمپلی یہاں سے کوئی بھی پک کر لینا. لائک مجھے یہ بہتر لگ رہا ہے تو میں نے اس کو پک کیا. تھوڑا سا اس کو چھوٹا کر کے یہاں پہ میں اس کے ساتھ رکھ دوں گی ادھر، اور تھوڑا سا اس کو اور چھوٹا کر دیں گے. ایڈجسٹ کر لیں گے اپنی جگہ پہ. اور اس کے علاوہ ہم یہاں پہ واٹس ایپ آئکن جو ہے وہ بھی پک کر لیں گے. واٹس ایپ آئکن جیسے ہی ہم نے یہ لکھا، کوئی سا بھی آئکن جو ہے وہ جو آپ کو بیسٹ لگے آپ نے سمپلی اس کو پک کرنا ہے. یہ وائٹ کلر میں آ رہا ہے تو ہم اس کا کلر چینج کر دیں گے لائک بلیک میں. ٹھیک ہے، تو بلیک میں چینج کرنے کے بعد ہم اس کو چھوٹا کر لیں گے. چھوٹا کر کے ہم اس کو اپنی ایگزیکٹ جو لوکیشن ہوگی وہاں پہ ڈریگ کر لیں گے. ٹھیک ہے، یہ یہاں پہ آلموسٹ یہ ہمارا بینر تیار ہو چکا ہے. اگر ڈیٹیلز مینشن کرنا چاہتے ہیں وہ بھی کر سکتے ہیں، لیکن آپ نے اس طرح بینر ڈیزائن کر دینا. اس کے بعد ہم شیئر پہ کلک کریں گے. کلک کرنے کے بعد ہم یہاں پہ ڈاؤن لوڈ کریں گے. ڈاؤن لوڈ پہ کلک کرنے کے بعد آپ PNG میں رکھیے گا اور یہاں سے سمپلی آپ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. جیسے ہی ہم نے ڈاؤن لوڈ پہ کلک کیا اب یہ فائل ہماری یہاں پہ لیپ ٹاپ کے اندر جو ہے وہ ڈاؤن لوڈ ہو جائے گی. اگر آپ یہ جاننا چاہتے ہیں کہ یہ والی پکچر ہے یہ کس فولڈر میں گئی ہے تو آپ سمپلی یہاں پہ کلک کریں گے. جیسے ہی آپ کلک کرتے جائیں گے تو یہاں پہ آپ کو پتہ چل جائے گا یہ لوکل ڈسک C میں آپ کی یہاں پہ سب سے ٹاپ پہ جو ہے وہ یہاں پر سیو ہو چکی ہوگی. ٹھیک ہے، اس کو اگر اوپن کر کے ہم چیک کریں کیا یہ ہمارا وہی بینر ہے تو اس کو ایک بار اوپن کر لیتے ہیں تاکہ ہمیں پتہ چل جائے. تو یہ بالکل وہی بینر ہے جو ابھی ہم نے کریٹ کیا ہے. جی، تو جیسے کہ آپ نے دیکھا ہم نے بینر کو اس طرح سیو کر لیا ہے. سیو کرنے کے بعد اب نیکسٹ ہمارا آ جاتا ہے کہ ہم نے اپنی ایک اچھی سی پکچر جو ہے وہ کیسے رکھنی ہے. پکٹوریل سسٹم اس کو کہا جاتا ہے. لائک بینر اور پروفائل کی جو امیج ہوتی ہے اس کو ملا کر یہ پکٹوریل سسٹم کہلاتے ہیں. آپ کی امیج اس طرح کی ہونی چاہیے لائک سپوز دیٹ جیسے میں بیٹھی ہوں اس کنڈیشن میں، آپ بھی سیم ایز اٹ از اس کنڈیشن میں ہو. نہ یوں آپ نے رائٹ دیکھنا ہے نہ یوں آپ نے لیفٹ دیکھنا ہے. اور سم ٹائم ہمارے پاکستان میں ایسے ہوتا ہے بوائز کی عادت ہوتی ہے یوں منہ اوپر کیا ہوتا ہے اس طرح کر کے ان کی پکچر بنی ہوئی ہوتی ہے اور وہ سمپلی وہ کیا کر دیتے ہیں اپلوڈ کر دیتے ہیں. تو یہ پروفیشنل میں نہیں آتا. وہ ویسے آپ لوگوں کے جو اپنی ایک کچھ چھوٹی موٹی جو آپ لوگوں کے خواب ہوتے ہیں، جو آپ کی چھوٹی موٹی چوائسیز ہوتی ہیں وہ ان کے مطابق ہوتا ہے. ٹھیک ہے، لنکڈ ان کے اوپر جو آپ کی پکچر ہے اس کے اندر آپ کوشش کریں کہ آپ کی بلیک گلاسز یا کچھ اس طرح کا یوز نہ ہوا ہو. ڈریسنگ جتنی اچھی ہو اتنا زیادہ آپ لوگوں کے لیے بہتر رہے گا. اور اس کے ساتھ آپ جو مطلب اگر آپ کسی آفس والے ہولیے میں لائک سپوز دیٹ جیسے میں ایک چیئر پہ بیٹھی ہوں یا پھر آپ کوئی بھی چیئر یوز کر سکتے ہیں. اگر آپ کے پاس چیئر نہیں ہے آپ ایک دیوار کے پاس کھڑے ہو جائیں اور وہاں سے آپ پیچھے سے بیک گراؤنڈ اس کو ریموو کر کے کوئی اور بیک گراؤنڈ جو ہے وہ انسرٹ کر سکتے ہیں. وہ دوسرا بیک گراؤنڈ جو ہے وہ ہم کیسے لگائیں گے وہ بھی آپ کام کینوا میں ہی کریں گے، وہ بھی میں آپ کو بتا دیتی ہوں. تو پکٹوریل سسٹم کس طرح کا ہونا چاہیے، آپ کی پکچر جو ہے وہ پوری باڈی کی نہیں ہونی چاہیے. جیسے آپ کی پکچر جو ہے وہ آپ کی اس ایریے تک ہونی چاہیے لائک جتنی یہاں تک ہے تو وہ زیادہ بیسٹ لگے گی. اگر آپ کی فیس تک ہے لائک شولڈر تک ہے یہاں تک ہے تو وہ بھی آپ لوگوں کے لیے زیادہ بیسٹ رہے گی. کیونکہ آپ کی جو پکچرز ہوتی ہیں وہ امپریشن ڈالتی ہیں. اچھا، کیونکہ جب بھی کوئی بندہ آپ کی پروفائل کو اوپن کرتا ہے نا تو سب سے پہلے اسے بینر اور آپ کی پکچر جو ہے وہ دیکھنے کے لیے ملتی ہے. تو آپ کوشش کریں کہ آپ کی پکچر اور آپ کا بینر جو وہ اتنا اچھا ہو کہ کوئی بھی بندہ اگر آپ کو جاب کے لیے ہائر کرنا چاہے تو وہ ڈائریکٹ آپ کو CEO کی یا مینیجر کی فیلڈ میں لے کر جائے، آپ کی پرسنالٹی کو جو ہے وہ پہچان کے. اس کے علاوہ میری کچھ فیمیل اسٹوڈنٹ ہیں ان کا ایشو ہوتا ہے کہ میم ہم اپنی پکچر نہیں لگا سکتے،
हमारे घर में थोड़ा सा टफ माहौल है, स्ट्रिक्ट माहौल है, तो उसके लिए मैंने एक ऑलरेडी पहले कैनवस वीडियो अपलोड कर चुकी हूँ, थंबनेल आपको दिखाई दे रहा है। तो आप लोगों ने इस वीडियो को लाजमी देखना है। इसको देख के फीमेल्स ने आपने अपने नाम को लिख के अपने काम को मेंशन करके एक अच्छा सा लोगो बना लेना जो आप लिंक्डइन के ऊपर अपलोड कर सकती हैं। लाजमी नहीं है कि आप अपनी पिक्चर लगाएं, लेकिन पिक्चर अगर लगा लें तो मास्क में पिक्चर जो है वो तो काफ़ी सारे क्लाइंट भी जो हैं वो हमें भी कहते हैं कि आप विदाउट मास्क जो है वो, अगर आप हमारे साथ जॉब करना चाहते हैं विदाउट मास्क पिक्चर भेजें, तो मैं उन जॉब्स को, उन चीज़ों को मैं रिजेक्ट कर देती हूँ, क्योंकि मेरे लिए हिजाब से बेहतर और कोई चीज़ नहीं है। और जो मैंने पिक्चर लगाई हुई है वो भी मेरी हिजाब के अंदर ही है, जैसे कि आप मेरी प्रोफाइल को देख सकते हैं और ऑलमोस्ट आपने पहले देखा भी है। तो इस तरह की अगर आप पिक्चर एडिट करना चाहते हैं तो वो अभी हम एडिट करके देखेंगे। तो चलते हैं लैपटॉप की स्क्रीन पर, वहाँ पे चल के पिक्चर को एडिट करते हैं। जी, तो अब हमने एडिट करना है पिक्चर को। अब हम क्या करेंगे, अगेन से जाएंगे कैनवा पर। कैनवा पे जाने के बाद आप इंस्टाग्राम की जो पोस्ट होती है ना, उसका साइज़ यहाँ से ले सकते हैं। कैसे ले सकते हैं मैं आपको वो भी समझा देती हूँ। यहाँ से सिंपली हम एक स्टेप बैक देंगे। बैक जाने के बाद आपने सिंपली क्या करना है, यहाँ पे कस्टमाइज साइज़ पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको बहुत सारे साइजेस दिखाई दे जाएंगे, लाइक ये देखें, ये इस तरह हमें ये वाला साइज़ चाहिए, ठीक है। इंस्टाग्राम की जो आईडी टाइप का होता है इस तरह का, आपने साइज़ को पिक कर लेना है। आपकी जो भी पिक्चर है आपने अपने लैपटॉप में, पीसी में डाउनलोड करके यहाँ पे अपलोड कर लेनी है। अगर नहीं है, मिसाल के तौर पर अपनी पिक्चर लगाएं तो ज़्यादा बेहतर होगा। तो मैं मिसाल के तौर पर यहाँ पे ना गूगल से एक डमी बेस्ड जो है वो पिक्चर उठा रही हूँ। यहाँ पे मैं लिख देती हूँ हिजाब गर्ल पिक्स। जैसे ही लिखा, यहाँ से मैं कोई सी भी एक पिक्चर पिक कर लेती हूँ। मिसाल के तौर पर हमें ये पिक्चर अच्छी लगी, हमने सिंपली क्या किया, यहाँ पे आके राइट क्लिक किया, सेव इमेज पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ से हम सिंपली इसको सेव कर देंगे, तो ये हमारे पास डाउनलोड हो जाएगी। अब हमने इसको एडिट करना है, तो हम क्या करेंगे, न्यू टैब में जाएंगे। न्यू टैब में जाने के बाद यहाँ पे हम लिखेंगे BG रिमूवर, यानी बैकग्राउंड रिमूवर, ठीक है। आप पूरा भी लिख सकते हैं। फर्स्ट एप्लीकेशन को हम ओपन कर लेंगे। ये बहुत अच्छा बैकग्राउंड रिमूव करती है। और इसके अलावा हमारे पास ये सेकंड पे है एडोबी वाली, तो वो भी आप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो फर्स्ट वन जो है एप्लीकेशन, हम उसको ओपन कर लेंगे। यहाँ से सिंपली आपने क्या करना है, इस पिक्चर को ड्रैग कर लेना है। यहाँ से पिक करेंगे, अपलोड इमेज पे कर देंगे। अगर आपके पास यहाँ पे डाउनलोड नहीं है, आपके लैपटॉप में है, तो आप सिंपली अपलोड इमेज पे क्लिक करेंगे और आप अपनी गैलरी में पहुँच जाएंगे। अब हमारा ये बैकग्राउंड पिक्चर का जो है वो रिमूव हो चुका है, तो हम इसको डाउनलोड कर लेंगे। डाउनलोड करने के बाद हम कैनवा में अगेन वापस आएंगे और यहाँ से हम इसे पकड़ के अपलोड वाले सेशन में जो है वो ड्रैग कर देंगे यहाँ पे, ठीक है। अगर आप ड्रैग नहीं कर सकते तो आप सिंपली अपलोड वाले सेशन ओपन करने के बाद अपलोड फाइल पे क्लिक करेंगे। जैसे ही आप अपलोड फाइल पे क्लिक करेंगे, आपने वो पिक्चर यहाँ पे तलाश कर लेनी है कि जिसका बैकग्राउंड आपने रिमूव किया है वो कहाँ पे होगी। तो डाउनलोड में आई, यहाँ पे ये हमारे पास मौजूद है, तो इसको हम यहाँ से ओपन कर लेंगे। सिंपली ओपन जैसे ही करेंगे तो ये पिक्चर हमारे पास यहाँ पर डाउनलोड होकर आ जाएगी। आपने सिंपली इसको यहाँ पे क्लिक करके इसके बराबर थोड़ा सा बड़ा कर देना है, लाइक यहाँ तक इस तरह मैंने एडजस्ट कर देना है इसको इस तरह, ठीक है। थोड़ा सा मैं और बड़ा कर दूँगी इसको, ये, ताकि मेरी प्रोफाइल जो है वो अच्छे तरीके से दिखाई दे। अब बैक पे इसका वाइट कलर है, तो आपने वो कलर दिखाना है जो मतलब इसके साथ सूट करे। इस पर ज़्यादातर जो प्रोफाइल को कैच करता है ना, वो वाला मैं कलर आपको बताती हूँ कि यहाँ से आपने ऑरेंज और येलो के दरमियान इसको रखना है कर्सर को। और ये कलर जो है ना, ये वाला, ये बहुत अच्छा है, ये आपकी प्रोफाइल पे बहुत अच्छा लगता है, आपकी पिक्चर को वाज़िया तौर पे दिखाता है, ठीक है। आप इसको अगर थोड़ा सा लाइट कर लेंगे तो वो भी आप लोगों के लिए बेस्ट है, लेकिन इस तरह जो है वो इतना कलर तकरीबन जो है वो ज़्यादा अच्छा लगता है। तो इस तरह आपने क्या करना है, अपनी एक इमेज को तैयार कर लेना है, चाहे वो गर्ल्स हैं या बॉयज़ हैं। अगर आपकी कोई भी ऐसी पिक्चर है जिसका बैकग्राउंड अच्छा नहीं है, तो आप उसको रिमूव करके इस तरह एक प्रोफेशनल बैकग्राउंड जो है वो बना सकते हो। उसके बाद अगेन शेयर पे क्लिक करके आपने यहाँ से सिंपली डाउनलोड कर देना है इस इमेज को, तो ये भी आपके लैपटॉप के अंदर डाउनलोड हो जाएगी। आपने इसको यहाँ पर जो है वो सेव करके रख लेना है। तो इसको अभी चेक कर लेते हैं कि ये पिक्चर किस तरह की बनी है। इसको ओपन कर लेते हैं और यहाँ पे प्रॉपर इसकी फाइनल लुक जो है वो चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए हमारी पिक्चर जो है वो टोटली अच्छे तरीके से जो है वो एडिट होके आ चुकी है, बैकग्राउंड वगैरह जो है वो रिमूव होके आ चुका है। जी, तो जैसे कि आपने देखा, हमने अभी एक पिक्चर जो है वो एडिट की है और उसको सेव कर लिया है। अब हम ये देखेंगे कि हेडलाइन जो है उसको कैसे तैयार करेंगे। हेडलाइन क्या होती है? हेडलाइन आपकी इस तरह की होनी चाहिए कि चंद अल्फाज हों जिनको पढ़ते ही क्लाइंट इस चीज़ को जज कर जाए कि ये बंदा क्या काम कर रहा है, किस फील्ड से ताल्लुक रखता है, कितना एक्सपर्ट है। जस्ट आपने तकरीबन वो 70 to 80 वर्ड्स होंगे, इसमें आपने लिखना है लाइक सपोज दैट, जैसे आपको ये नजर आ रहा है कि गेस्ट पोस्ट, या आपने एक लाइन लगानी है, फिर आपने ऑफ पेज एसईओ, कंटेंट राइटिंग, ग्राफिक डिजाइनिंग, ऑलमोस्ट तो मैं आप लोगों को सिखा चुकी हूँ, आपने ये मेंशन करनी है। अच्छा, अब इसका फायदा क्या होता है? ये एक किस्म की टैग लाइन भी बनती है। हेडलाइन के साथ हम इसको टैग लाइन भी कहते हैं। कैसे कि अगर कोई भी बंदा सर्च बार में जाके ये सर्च करता है कि ऑफ पेज एसईओ एक्सपर्ट या गेस्ट पोस्टिंग सर्विस, कुछ इस तरह का लिख के वो
सर्च करता है तो आपकी जो प्रोफाइल है वो उस बंदे के सामने शो हो, क्योंकि आपकी जो एसईओ होती है वो कीवर्ड्स की बिना पर होती है। अब आपने अपनी प्रोफाइल को रैंक करवाने के लिए क्या करना है कि आपने जो अपना नेम मेंशन करना है, कोशिश करें कि उस नेम के साथ जो यूजर नेम लाइक एक्स्ट्रा नेम जो होता है, एडिशनल नेम जो होता है, वो आप अपनी फील्ड के अकॉर्डिंग डालें। लाइक आप ब्लॉगर लिख सकते हैं, कुछ भी इस तरह का आप टाइप कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा हेडलाइन के अंदर जो आपके कीवर्ड्स रिपीट किए गए ना, लाइक गेस्ट पोस्टिंग एक्सपर्ट, कंटेंट राइटिंग एक्सपर्ट, ग्राफिक डिजाइनिंग एक्सपर्ट, यही अल्फाज आपने अपने डिस्क्रिप्शन में भी रिपीट करने हैं और फिर यही अल्फाज आपने अपनी स्किल्स में भी मेंशन करने हैं। जब आप 3 से 4 बार इन चीज़ों को दोहराएंगे तो फिर कोई भी बंदा अगर आपकी प्रोफाइल को सर्च करता है तो लिंक्डइन आपकी प्रोफाइल उस कीवर्ड की बुनियाद पे उस बंदे के सामने शो करवाएगा, वो आपसे कनेक्शन करेंगे और काम करवाना पसंद करेंगे। अब बात करते हैं डिस्क्रिप्शन की। डिस्क्रिप्शन में क्या होना चाहिए? डिस्क्रिप्शन में सिर्फ और सिर्फ आपका नाम, आपका काम, आपका एक्सपीरियंस और आपकी एक्सपर्टीज, आपने कितना टाइम किसके साथ काम किया है, आपने वो मेंशन करना है। और इसके साथ साथ ये नहीं है कि लिंक्डइन का एक डिस्क्रिप्शन मैंने आपको लिखना सिखा दिया तो आप वही लेकर आगे चलें, बल्कि आप ना थोड़ी थोड़ी लिंक्डइन के अंदर लाइक 1 माह के बाद 2 माह के बाद आप थोड़ी थोड़ी लिंक्डइन के अंदर चेंजिंग करते रहे, ताकि लिंक्डइन को ये पता हो कि ये एक्टिव यूजर है और ये अपनी प्रोफाइल को मजीद टाइम के साथ साथ अपडेट करने की जो है वो कोशिश कर रहा है। तो डिस्क्रिप्शन राइट करवाने के लिए अब हम चलेंगे चैट जीपीटी के पास और चैट जीपीटी को हम अपनी तमाम तर जो तफसीलात हैं वो बताएंगे कि भाई ये मेरी रिक्वायरमेंट्स हैं, ये मेरी पूरी करके दो, और वो हमें एक अच्छा सा डिस्क्रिप्शन जो है वो राइट करके देगा, उसको हम लिंक्डइन के अंदर इंसर्ट करेंगे। जी, तो अब हमने लिंक्डइन की प्रोफाइल के लिए एक अच्छा सा डिस्क्रिप्शन तैयार करना है, तो जिसके लिए हम लैपटॉप की स्क्रीन पर आए हैं। मैंने पहले से यहाँ पे कुछ अल्फाज जो है वो लिख कर रखे हुए हैं ताकि हमारा टाइम जो है वो सेव हो सके, और यही जो टेम्पलेट है ये मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे दूँगी, आप एक बार उसको भी चेक कर लीजिएगा। मैंने यहाँ पे मेंशन किया है मेरा नेम कोनैन ज़ारा है और मैं ऑफ पेज एसईओ पर पिछले 2 साल से, ठीक है, यहाँ पे पिछले 2 साल से काम कर रही हूँ। मैं कंटेंट राइटिंग, ग्राफिक डिज़ाइनिंग में एक्सपर्ट हूँ। मैंने पिछले 2 साल में अपने बहुत सारे क्लाइंट्स के साथ जो है वो काम किया है, ठीक है। यहाँ पर स्पेलिंग जो है वो मिस्टेक हो गई है, आप जो है वो स्पेलिंग्स ठीक कर लीजिएगा। अपने बहुत सारे क्लाइंट्स के साथ काम किया है। मैं लिंक्डइन पर अपना न्यू अकाउंट जो है ना वो बनाना चाहती हूँ, अपना अकाउंट बनाने जा रही हूँ। आप मुझे अच्छा सा डिस्क्रिप्शन लिख कर दें जो मेरी प्रोफाइल को अट्रैक्टिव बनाए और आसान अल्फाज में हो, कम से कम 200 अल्फाज का इंग्लिश में। इस डिस्क्रिप्शन में आप आउटरीच, ब्लॉगिंग, गेस्ट पोस्टिंग और लिंक बिल्डिंग का जिक्र लाजमी करें। अब ये वाली जो कमांड है ये हमने जाकर देनी है चैट जीपीटी को। चैट जीपीटी को चाहे आप उर्दू में लिखें, पंजाबी में लिखें, इंग्लिश में लिखें, जैसे मर्जी लिखें, वो आपको काम कर देगा। आपने सिंपली आना न्यू टैब में। चैट जीपीटी यूज़ करना भी मैंने अपनी रिसेंटली पिछली वीडियोस के अंदर सिखाया, तो आप उसको फाइंड कर सकते हैं। जैसे ही मैंने यहाँ से चैट जीपीटी को ओपन किया तो कंट्रोल वी करेंगे यहाँ पे और इसको इंसर्ट कर देंगे, ठीक है। जैसे ही इंसर्ट करते जाएंगे तो अब देखें इसने हम डिस्क्रिप्शन लिखना जो है वो शुरू कर दिया है, कम से कम 200 अल्फाज पर, ठीक है। तो आप अगर कम अल्फाज में लिखाते वो भी ज़्यादा बेस्ट है, लेकिन ये ज़्यादा बेहतर रहेगा। अब देखें इसने हमारे बारे में लिख दिया है यहाँ पर कि हम क्या काम कर रहे हैं, कब से काम करेंगे, सारी चीज़ें। आप इस तरह बहुत अच्छा सा डिस्क्रिप्शन लिखवा सकते हैं। अगर आप इसको कहें ना कि मुझे 3 डिस्क्रिप्शन लिख कर दो या 4 लिख कर दो, 10 लिख कर दो, वो आपको सारे डिस्क्रिप्शन लिख देगा। उन सारे डिस्क्रिप्शंस को देखने के बाद आपने एक अच्छा सा डिस्क्रिप्शन तैयार करना है, कुछ चीज़ें जो हैं वो नोट डाउन करने के लिए। लेकिन जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि इस तरह लिख के आपने चैट जीपीटी को देना है, तो फिर आपको चैट जीपीटी डिस्क्रिप्शन बहुत अच्छा लिख कर देगा। सिंपली हमने क्या करना है, यहाँ से कंट्रोल सी करना है, यानी कॉपी करना है, और हम जाके इसको ट्रांसलेट कर लेंगे। अदरवाइज़ अगर आप यहाँ पर ट्रांसलेट करना चाहते हैं तो आपने यहाँ से ट्रांसलेट पर क्लिक करना है। सिंपली ये जो आपके पास लैंग्वेज आ रही है आप यहाँ से डिटेक्ट करके यहाँ से भी लैंग्वेज जो है वो चेंज करके यूज़ कर सकते हैं। ज़्यादा मुश्किल नहीं है। अगर आप चैट जीपीटी को बताएं कि भाई मुझे इसमें उर्दू में लिख कर दो, तो वो आपको उर्दू में भी लिख के देगा। फिर उसी को बाद में आप कह सकते हैं कि मुझे इसमें कन्वर्ट करके दे दे इंग्लिश में, तो वो इंग्लिश में भी कन्वर्ट कर देता है। यहाँ से सिंपली हमने ट्रांसलेट किया। हेलो, मैं कोनैन ज़ारा हूँ। वेबसाइट को आला दर्जाबंदी और मयारियत हासिल करने में मदद करने में 2 साल से ज़्यादा की महारत के साथ एक तजर्बाकार ऑफ पेज एसईओ माहिर हूँ। मैं आउटरीच, ब्लॉगिंग, गेस्ट पोस्टिंग और लिंक बिल्डिंग में महारत रखता हूँ। मैंने इन्हें बोला था आउटरीच और लिंक बिल्डिंग का जो है वो रिपीट करना आपने। नताइज पर मबनी हिकमत अमली फराम करता हूँ जो नामियाती ट्रैफिक को फ़रोग देती है। इसका मतलब ये है कि वेबसाइट को जो ट्रैफिक है वो उसके अकॉर्डिंग प्रोवाइड की जाती है। एसईओ के साथ साथ मैं मवाद की तहरीर और ग्राफिक डिज़ाइनिंग में माहिर हूँ। ज़बरदस्त और बसरी तौर पर दिलकश मवाद तख्लीक करता हूँ जो सामीन के साथ गूंजता है। मेरा जुनून ब्रांड्स को आला इख्तियार वाले प्लेटफॉर्म से जोड़ने में मुमिर है ताकि इनकी ऑनलाइन की मौजूदगी जो मजबूत की जा सके। पिछले 2 साल के दौरान मुझे मुतअद्दिद क्लाइंट्स के साथ काम करने का एजाज़ हासिल हुआ है। जैसे मैंने बोला था कि पिछले 2 साल से मैंने बहुत सारे क्लाइंट्स के साथ काम किया जो कि मुस्तकिल तौर पर तवक्कुआत से तजाविज़ कर चुके हैं, यानी वो मुझसे उनकी जितनी भी तवक्कुआत थी वो उनको मिल चुकी हैं, उसके अकॉर्डिंग मैंने उनको काम करके दिया, ठीक है। मेरी तवज्जो मेयारी काम की फरामी, बामानी ताल्लुकात इस्तवार करने और काबिल पेमाइश नताइज फराहम करने पर आएँ जुड़ें और एक साथ बढ़ने के मौके तलाश करें, यानी हमारे साथ कनेक्शन करें,
اور ایک ساتھ آگے بڑھنے کی، اپنی ویب سائٹ کو رینک کرنے کی یا کام کروانے کی جو ہے وہ موقع تلاش کریں. تو اس طرح آپ کیا کر سکتے ہیں، ڈسکرپشن رائٹ کروا سکتے ہیں چیٹ جی پی ٹی کو. تو اب اگر آپ اگین اسے انگلش میں جو ہے وہ کنورٹ کرنا چاہتے ہیں تو سمپلی یہاں پر جانا، اپنی لینگویج جو ہے اس کو سلیکٹ کرنا ہے. سلیکٹ کرنے کے بعد آپ کا یہ سارا سسٹم جو ہے وہ اگین سے انگلش میں آ جائے گا. تو اس کو لینے کے بعد آپ اپنے ڈاکومنٹس میں جو ہے وہ سیو کر سکتے ہیں، تاکہ جب ہم نے لنکڈ ان کے اوپر پبلش کرنا ہو تو یہ ساری چیزیں ہمارے لیپ ٹاپ کے اندر ہمارے پاس ہمارے ڈاکومنٹس میں جو ہے وہ سیو رہیں. تو یہ آ گیا جی ہمارا ڈسکرپشن. اور ہم اپنی پروفائل کی پراپر سیٹنگ کرنے کے لیے جا رہے ہیں. آج کی اپنی اس ویڈیو میں ہم یہ دیکھیں گے کہ آپ اپنی پروفائل کے اندر ڈسکرپشن کیسے ایڈ کر سکتے ہیں، ہیڈ لائن کیسے ایڈ کر سکتے ہیں، بینر، اور اس کے علاوہ آپ اپنی پروفائل پکچر ایڈ کرنے کے بعد اسکلز وغیرہ کیسے ایڈ کر سکتے ہیں. یعنی آج کی اپنی اس ویڈیو میں ہم کمپلیٹ لنکڈ ان پروفائل سیٹنگ سیکھیں گے. تو بنا ٹائم ویسٹ کیے جی موو آن کرتے ہیں اپنے ورک کی طرف. سب سے پہلے آپ نے کیا کرنا ہے، یہاں پہ ایک آپ کو می کا آپشن نظر آ رہا ہے. اگر یہاں سے آپ گیسٹ پوسٹ پہ لائک آپ کا جو نیم یہاں پہ شو ہوگا، اگر اس پہ بھی کلک کرتے ہیں تو آپ اپنی پروفائل پہ چلے جائیں گے. ادروائز اگر آپ می پہ کلک کرنے کے بعد یہاں سے ویو پروفائل پہ کلک کریں گے تو سیم ایز اٹ از آپ لوگوں کے سامنے اس طرح پروفائل جو ہے وہ شو ہو جائے گی. سب سے پہلے ہم نے بینر اور پکچر کو سیٹ کرنا ہے. تو یہاں پہ ہم کیمرہ پہ کلک کر دیں گے. کلک کرنے کے بعد ایڈٹ پروفائل بیک گراؤنڈ پہ کلک کریں گے اور ہمارا بینر جس بھی فائل میں ہوگا اس کو چوز کر لیں گے. سمپلی ہم نے بینر کو سلیکٹ کیا، اوپن کیا. اوپن کرنے کے بعد یہاں پہ ہمارا اس طرح کا سائز آ رہا ہے. اگر آپ اس بینر کو ایڈٹ کرنا چاہتے ہیں، لائک اس کو زوم ان کرنا چاہتے ہیں یا زوم آؤٹ کرنا چاہتے ہیں، تو یہاں سے آپ کر سکتے ہیں. یہ جو پلس کا اور مائنس کا آئیکن آپ کو دکھائی دے رہا ہے، اس کے علاوہ اگر آپ اس کو روٹیٹ کرنا چاہتے ہیں یا اسٹریٹ کرنا چاہتے ہیں تو یہاں سے آپ آگے ڈریگ کریں گے تو یہ روٹیٹ بھی ہو جائے گا. نیکسٹ آپ نے سمپلی اپلائی کر دینا ہے. جیسے ہی آپ اپلائی کریں گے تو یہ بینر آپ کی پروفائل کے بیک پہ جو ہے وہ لگ جائے گا. اگر سم ٹائم ایسے ہوتا ہے انٹرنیٹ کی ایشو کی وجہ سے بینر یہاں پہ شو نہیں ہوتا، تو آپ نے بار بار اسے اپلائی نہیں کرنا. جسٹ سمپلی آپ نے یہاں سے پیج کو ریفریش کرنا ہے. جیسے ہی پیج ریفریش کریں گے تو وہ بینر آپ کے سامنے شو ہو جائے گا کہ لگ چکا ہے. اکثر انٹرنیٹ کی وجہ سے اسٹوڈنٹس کے ساتھ یہ پرابلم ہوتا ہے، تو اس میں آپ لوگوں نے پریشان نہیں ہونا. اس کے بعد ہماری پروفائل پکچر ہے جی، وہ بہت سمپل ہے. آپ نے یہاں پہ کلک کرنا ہے. کلک کرنے کے بعد یہاں سے سمپلی آپ نے ایڈٹ کا ایک آپشن ہے، ایک ایڈ فوٹو کا آپشن ہے. آپ نے سمپلی ایڈ فوٹو پہ کلک کرنا ہے. اپلوڈ فوٹو پہ جانا ہے. جس فائل کے اندر آپ کے پاس پکچر ہوگی آپ نے اس پہ اپلوڈ کر دینی ہے. میرے پاس یہ پکچر ہے، میں نے سمپلی اس کو سلیکٹ کیا اور یہاں سے اوپن کر دیا. پکچر بنانا، بینر بنانا، یہ سب کچھ میں نے اپنی پریویس ویڈیوز کے اندر سکھا رکھا ہے. آپ لوگ وہاں پر جا کے دیکھ سکتے ہیں. تو یہاں پر ہم نے کیا کیا جی، پکچر اپلوڈ کر دی. تو اب آپ دیکھیں پہلے کی بنسبت ہماری پروفائل جو ہے وہ کافی اچھی لگ رہی ہے، کیونکہ اس وقت یہ بالکل خالی تھا، سب کچھ ٹھیک ہو گیا. اس کے بعد اب ہمارا آگے جی نیم کو ایڈٹ کرنا، ایڈیشنل نیم جو ہے وہ کیسے ایڈ کیا جاتا ہے. آپ نے سمپلی کیا کرنا ہے، یہاں پہ کچھ آپ کو آپشنز نظر آ رہے ہیں، ٹھیک ہے. آپ نے اس پینسل والے آئیکن کے اوپر جسٹ کر دینا ہے کلک. جیسے ہی آپ پینسل والے آئیکن پہ کلک کریں گے، یہاں پہ آپ کو دیکھنے کے لیے مل رہا ہے فرسٹ نیم گیسٹ، لاسٹ نیم پوسٹ. آپ نے سمپلی یہاں سے کیا کرنا ہے، گیسٹ پوسٹ کو ہٹا کے آپ اپنا نیم جو بھی ہے وہ رکھنا چاہتے ہیں. لائک میں رکھنا چاہتی ہوں فاطمہ. یہاں پہ یہ میں نے مینشن کر دیا. ایڈیشنل نیم آپ جو بھی ایڈ کرنا چاہتے ہیں، فاطمہ، زہرا، لائک لکھنا چاہتی ہیں، کچھ بھی ایڈیشنل نیم اسی میں ایڈ کیا جاتا ہے بیسیکلی. لیکن آپ فرسٹ نیم کے ساتھ یوں اس طرح لاسٹ نیم ایسے لکھیں گے تو وہ دونوں آپ کے ساتھ اٹیچ ہو کے آئیں گے. اگر آپ یہاں پہ ایڈیشنل نیم میں SEO ایکسپرٹ لکھتے ہیں تو وہ آپ کی فاطمہ اور زہرا، یعنی جیسے میں نے بتایا تو ان دونوں نام کے درمیان جو ہے وہ آ جائے گا. جیسے ایگزامپل کی بیس پہ میں آپ کو دکھاتی ہوں. یہاں سے میں نے کیا، اس کو سمپلی میں نے سیو کر دیا. جیسے ہی میں نے اسے سیو کیا، اب دیکھیں یہاں پہ بیک پہ آپ نے دیکھنا ہے یہ ہے فاطمہ SEO ایکسپرٹ. اگر میں مثال کے طور پر ایڈیشنل نیم میں SEO ایکسپرٹ لکھتی ہوں، یہاں پر ایڈیشنل نیم میں اگر میں SEO ایکسپرٹ لکھ رہی ہوں، یہ نیم دیکھنے کے بعد اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ SEO ایکسپرٹ جو ہے وہ بریکٹ میں آئے اور آپ کا نام جو ہے وہ کمپلیٹ آئے، تو آپ کیا کریں گے، یہاں پہ SEO ایکسپرٹ لکھ دیں گے اور یہاں پہ آپ اپنا پورا نام لکھ دیں گے. لائک میں نہیں لکھنا فاطمہ زہرا. لکھنے کے بعد اب جیسے ہی میں اس کو سیو کروں گی تو آپ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں اب فاطمہ SEO ایکسپرٹ اور آگے زہرا آگے، جبکہ ایسا سوٹ نہیں کرتا. آپ کوشش کریں کہ آپ کا نیم جو ہے اس کا فرسٹ لیٹر ہو، لاسٹ نیم کی جگہ پہ آپ کیا کر دیں، SEO ایکسپرٹ جو ہے وہ مینشن کر دیں. ٹھیک ہو گیا، تاکہ آپ کی پروفائل جو ہے وہ اچھی نظر آئے اور آپ کی جو فیلڈ ہے وہ اس کے ساتھ اٹیچ ہو. یہاں پہ سمپلی ہم اس کو سیو کر دیں گے. ادروائز اس کا جو لیٹرز ہیں وہ کیپیٹل ہیں، ٹھیک ہے، اور ان کو ہم ٹھیک کر دیتے ہیں یہاں سے. لائک یہ SEO ایکسپرٹ 2 بار یہاں پہ مینشن تھا، اس کو ہم ایک بار یہاں سے کٹ کر دیں گے اور یہاں سے فاطمہ کا F جو ہے اس کو بڑا کر دیں گے. یہ ایک چیز کیا ہم نے سیو. تو اب ہماری پروفائل کی سیٹنگ جو ہے اس کا نیم دیکھیں فاطمہ SEO ایکسپرٹ آ گیا. ٹھیک ہے، ایکسپرٹ کا بھی
جو ہے وہ بڑا نہیں کیا ہم نے، لیکن آپ بڑا کر سکتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. اس کے بعد جی یہاں جو سرچ انجن آپٹیمائزیشن اسپیشلسٹ ایٹ SEO ہے نا، اس کے ساتھ ہم یہ چاہتے ہیں کہ اس کے ساتھ ہمارے پاس گیسٹ پوسٹنگ، لنک بلڈنگ اور آف پیج SEO، کنٹینٹ رائٹر، اس طرح کے کی ورڈ آئیں تاکہ یہ ہمارے ٹیگ ہوں گے، تاکہ کوئی بھی بندہ اگر سرچ کرتا ہے ہماری پروفائل اس کے سامنے جائے. تو اس کے لیے ہم نے کیا کیا، یہاں پہ اپنے گوگل ڈاکومنٹس میں ڈسکرپشن لکھنا میں نے سکھایا تھا، اور آپ کو میں نے اس کے بارے میں بھی ہیڈ لائن کے بارے میں بتایا تھا. تو یہ کچھ اسپیسیفک کی ورڈز ہیں جو میں نے ٹائپ کر کے رکھے ہوئے ہیں. آپ بھی ایسے کر سکتے ہیں، لائک آف پیج SEO اسپیشلسٹ، آؤٹ ریچ بلاگنگ، گیسٹ پوسٹنگ، لنک بلڈنگ، کنٹینٹ رائٹنگ ایکسپرٹ، گرافک ڈیزائننگ وغیرہ. ٹھیک ہے. ان کے درمیان میں یہ لائن ڈالنا مت بھولیے گا، کیونکہ یہ ایک ٹیگ کو، ایک کی ورڈ کو سیپریٹ کرتے ہیں، اور یہ آپ کے ایک قسم کا ہیش ٹیگ بنتا ہے. ٹھیک ہے. اور اس کے بعد آپ کی پروفائل جو ہے وہ سرچ بار میں آتی ہے. یہاں سے سمپلی ہم اسے Ctrl+C کر کے کاپی کریں گے. کاپی کرنے کے بعد اب یہاں پہ ہم نے ہیڈ لائن ایڈ کرنی ہے. تو وہ کیسے کریں گے، اس سے پہلے میں آپ کو اپنی ایک بار پروفائل اگر دکھا دوں تو یہاں پہ میں سرچ کرتی ہوں. یہاں پہ میں نے اپنی پروفائل سرچ کی ہے. جیسے ہی میں نے اپنی پروفائل سرچ کی، میں نے اس کو اوپن کیا. اب دیکھیں یہ میری ہیڈ لائن ہے. ٹھیک ہو گیا. یہ گیسٹ پوسٹنگ، کنٹینٹ رائٹر، فری لانسر، لنک بلڈر، آرٹیکل پبلشر، یعنی اس طرح آپ نے بھی ہیڈ لائن مینشن کرنی ہے. تو یہ ہم کیسے مینشن کریں گے، اس میں آپ نے سمپلی کیا کرنا ہے، اپنی پروفائل پہ جانا ہے، یہاں پہ ویو پروفائل کرنا ہے آپ نے. یہ کرنے کے بعد آپ نے سمپلی اسی پینسل آئکن پہ کلک کر دینا ہے. پینسل آئکن پہ کلک کرنے کے بعد اسکرول ڈاؤن کریں گے. یہاں پہ دیکھیں آپ کو ہیڈ لائن کا آپشن مل رہا ہے. ہیڈ لائن میں دیکھیں سرچ انجن آپٹیمائزیشن اسپیشلسٹ ایٹ SEO نظر آ رہا ہے، جو ہمیں پہلے نظر آ رہا تھا. یہ بھی رہے پہلے والا کی ورڈ، اور اس کو ہم اس کے ساتھ لائن کے ساتھ سیپریٹ کر لیں گے، اور Ctrl+V کر کے جو ہمارے باقی کے کی ورڈز ہیں ہم ان کو بھی انسرٹ کر لیں گے. ٹھیک ہے. آپ کے یہ کی ورڈ کم از کم 120 یا 180 الفاظ پر مشتمل ہونے چاہیے. اگر یہ سے لمبے ہوں گے تو یہ آپ کو سیو کا آپشن نہیں دے گا. سمپلی یہاں سے ہم سیو کریں گے. جیسے ہی سیو کیا تو اس کو بیک کریں گے. یہ دیکھیں یہاں پہ ہماری ہیڈ لائن ایڈ ہو چکی ہے. آپ بھی اس طرح ہیڈ لائن کو ایڈ کر سکتے ہیں. آپ کی جو لوکیشن ہے وہ سیم ایز اٹ از یہاں پہ شو ہوگی. کانٹیکٹ انفو میں آپ جاتے ہیں، کانٹیکٹ انفو کو چیک کرتے ہیں. یہاں پہ آپ کی پروفائل ہے، یہاں پہ آپ کی جی میل ہے. ٹھیک ہے. اگر آپ اپنی جی میل ہے تو وہ ٹھیک ہے، بس یہ آپ کا کانٹیکٹ ہوتا ہے جہاں سے اکثر لوگ ہم سے رابطہ کرتے ہیں، ہمیں میل کے ذریعے میسج کرتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. یہاں پہ ابھی ہماری وہ ایجنسی شو ہو رہی ہے جس ایجنسی میں ہم نے کام کیا تھا، لیکن یہاں پہ ہم ایک اور آپشن آتا ہے ایجوکیشن کا. وہ ہم کیسے ایڈ کر سکتے ہیں کہ ہم نے اپنی ایجوکیشن کہاں سے کی ہے. اسی پینسل والے آئکن پہ کلک کریں گے، اسکرول ڈاؤن کریں گے تو یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں مارکیٹنگ ایڈورٹائزمنٹ آپ کو نظر آ رہی ہے. یہ لازمی آپ نے انسرٹ کرنی ہے. جو ہمارا SEO کا ورک ہے، آف پیج SEO کا، وہ ایڈورٹائزنگ کے اندر ہی شمار ہوتا ہے. یہ آپ کی لوکیشن ہے، چینج کرنا چاہیں تو یہاں سے آپ لوکیشن کو چینج کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ اگر آپ کی کوئی ویب سائٹ ہے، یہاں پہ اس کا لنک انسرٹ کر سکتے ہیں. یہ آپ کی کانٹیکٹ انفارمیشن ہے. آپ یہاں پہ جا کے اپنی ای میل کو، اور اس کے علاوہ یہاں پہ آپ اپنا فون نمبر انسرٹ کر سکتے ہیں. فون ٹائپ آپ یہاں پہ سلیکٹ کر سکتے ہیں، لائک وہ ہوم کا ہے، ورک کا ہے یا موبائل. تو آپ نے سمپلی ورک کر دینا ہے. ٹھیک ہے. سمپلی اگر نہ بھی سلیکٹ کریں کوئی مسئلہ نہیں. یہاں پہ اپنا ایڈریس مینشن کر سکتے ہیں. یہاں پہ آپ اپنی برتھ ڈے وغیرہ جو ہے وہ مینشن کر سکتے ہیں. ادھر آپ اگین ویب سائٹ ایڈ کر سکتے ہیں. لیکن یہ چیزیں امپورٹنٹ نہیں ہے. یہ آپ اپنے بینر پر بھی دے سکتے ہیں. تو اسی لیے ہم اس کو سمپلی کر دیں گے کراس کرنے کے بعد یہاں سے بھی آپ یہ وزٹ کر چکے ہیں. اگر آپ نے لوکیشن وغیرہ چینج کرنی ہے جیسے کہ میں نے بتایا، تو یہاں پہ آپ مینشن کر سکتے ہیں. کوشش کریں کہ آپ اپنی کرنٹ لوکیشن ہی ایگزیکٹ لوکیشن دیں. اگر آپ USA وغیرہ مینشن کرتے ہیں تو آپ کی پروفائل ریجیکٹ ہو جائے گی، بیکاز آپ کا جو IP ہوتا ہے، جو انٹرنیٹ ہوتا ہے، اس کے ذریعے پتہ چل جاتا ہے کہ آپ کہاں سے تعلق رکھتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. یہاں پہ آپ کے جو کنیکشنز ہوں گے، لائک جو بندے آپ کے ساتھ کنیکٹ ہوں گے وہ یہاں پہ آپ کو نظر آئیں گے. کنیکشنز وغیرہ جو آپ کے فالوورز وغیرہ ہوں گے وہ بھی یہاں آپ کو یہاں دکھائی دیں گے. لیکن 2 کنیکشن 2 ہی فالوورز ہے. جیسے کہ یہ میرے پاس نیٹ ورک آیا ہوا ہے. اب جیسے ہی میں ان کو ایکسیپٹ کرتی ہوں، ان کی ریکویسٹ کو، ٹھیک ہے، تو یہ میرے پاس کیا ہو جائیں گے، زیادہ ہو جائیں گے. لائک 2 سے ہٹ کے آئی تھنک 6 سے 7 یہاں پہ میں نے ایکسیپٹ کر لیا. اچھا، یہ ریکمینڈ کا ایک آپشن نظر آتا ہے جو میں پہلی ویڈیوز میں بتا چکی ہوں، آپ وہ بھی دیکھ سکتے ہیں. سمپلی جیسے ہی میں نے ان کو سلیکٹ کیا، سلیکٹ کرنے کے بعد اب میں نے واپس آئی اپنی پروفائل کے اوپر. پروفائل پہ واپس آنے کے بعد اب ہمیں یہ بتائے گا کہ ہماری کنیکشنز کتنے ہو چکے ہیں. اگر آپ کے کنیکشنز 500 پلس ہیں، اٹ مینس کہ آپ کی پروفائل اچھی جا رہی ہے لنکڈ ان کے اندر. ٹھیک ہے. یہ آپ کے 7 کنیکشنز شو ہو گئے. اب دیکھنا ہے جی، یہ یہاں پہ دیکھیں سجیسٹ فار یو، پرائیویٹ ٹو یو، سمری ایڈ کرنی ہے. یہاں پہ ہمیں کوئی اپنی ایجوکیشن نظر نہیں آ رہی، کوئی اسکلز نظر نہیں آ رہی، اور اس کے ساتھ ساتھ ہمیں کوئی اباؤٹ نہیں نظر آ رہا. جبکہ جو میں نے آپ کو اپنی پروفائل دکھائی ہے اس کے اندر اباؤٹ وغیرہ سب کچھ جو ہے وہ مینشن ہے. ایک بار اگین وزٹ کرتے ہیں. اگین آپ کو میں دکھا دیتی ہوں. یہاں پہ اس کو اوپن کر لیں گے. اوپن کرنے کے بعد دیکھیں یہاں پہ یہ میری یونیورسٹی
جس سے میں نے مطلب تعلیم حاصل کی ہے ویسے میں نے اس میں پڑھا نہیں ہے، یہ ڈمی بیس پہ جو ہے وہ ایڈ کی ہوئی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ آپ کے ساتھ ساتھ ہیڈ لائن بھی مینشن کی ہوئی ہے، سمری وغیرہ نظر آئی تھی، وہاں پہ اباؤٹ نہیں تھا، تو یہ دیکھیں یہاں پہ ہم نے اپنا ایک شارٹ فارم میں اباؤٹ جو ہے وہ مینشن کیا ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ جو میرے فالوورز ہیں 1117 فالوورز، اس کے ساتھ ساتھ یہ جو پوسٹ وغیرہ کی ہوئی ہے وہ ساری یہاں پہ ان کے اوپر جو کمنٹس آئے ہوئے ہیں، ویڈیوز جو ہے امیجز وہ ساری یہاں پہ نظر آئیں گی، کتنے لائکس آئے ہوئے ہیں وہ۔ اس کے علاوہ ایکسپیرینس آ گیا جی، ایکسپیرینس میں بھی یہاں پہ ہم اپنا اباؤٹ وغیرہ جو ہے وہ مینشن کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ ہماری لوکیشن آتی ہے، کتنا ٹائم ہم نے کہاں پہ کام کیا ہے، ہماری ایجوکیشن یہ آ رہی ہے، کس یونیورسٹی سے ہم نے کی ہے، کس سبجیکٹ میں ہم نے پڑھا ہے، کتنے سال میں ہم نے پڑھا ہے۔ اس کے علاوہ سکلز ہیں لائک آف پیج SEO، ویب کانٹینٹ، اور اس کے علاوہ شو آل، یعنی 5 اور سکلز ہیں، میں آپ کو بتاؤں گی کون کون سی ہوتی ہیں۔ باقی یہ کمپنیز، یہ گروپس، یہ نیوز لیٹر وغیرہ جو ہے یہ یہاں پر دکھائی دیتے ہیں ہمیں، ٹھیک ہے۔ تو اس طرح ہم نے اپنی پروفائل کیسے بنانی ہے۔ اب رہ گیا جی اباؤٹ کو ایڈ کرنا، تو اب اباؤٹ ایڈ کرنا سیکھتے ہیں کہ اباؤٹ آپ اس طرح ٹاپک کیسے ایڈ کر سکتے ہیں۔ جیسے کہ آپ لوگوں کو سمری کا آپشن نظر آ رہا ہے نا، آپ یہاں پہ سمپلی ایڈ ممبرس پہ جا کے کلک کریں گے، یہاں سے آپ اپنی جاب کے ایکسپیرینس کو اور آپ اپنے ایکسپیرینس کو ایڈ کر سکتے ہیں، لیکن ہم نے اباؤٹ پراپرٹی بیس پہ ایڈ کرنا ہے، ساری چیزیں دیکھنی ہے، تو اس کے لیے ہم کیا کریں گے، آپ نے ایڈ پروفائل سیشن پہ کلک کر دینا ہے۔ جیسے ہی ایڈ پروفائل سیشن پہ کلک کریں گے تو یہ دیکھیں کور کا آپشن ہے، جیسے ہی آپ اس کو کلک کریں گے یہاں پہ اباؤٹ اور یہ ساری چیزیں ہائڈ ہو جائیں گی۔ جیسے ہی آپ اس کے اوپر کلک کریں گے دیکھیں ایڈ اباؤٹ، ایڈ ایجوکیشن، ایڈ پوزیشن، ایڈ سروسز، ایڈ کیریئر بریک، ایڈ سکلز، یہ آگے اس کے بعد ہیں جی ریکمینڈڈ، ٹھیک ہے۔ یہ آپ کے لیسنس، پروجیکٹس، کورس وغیرہ جو ہیں وہ سارے آپ یہاں پہ ایڈ کر سکتے ہیں۔ ایڈیشنل بیس پہ اگر آپ کوئی اپنی پبلیکیشن، کوئی آپ اپنی یہ کہہ لیں کہ آپ کے ٹیسٹ سورس کوئی پاس ہوئے ہیں یا کچھ بھی ایسا وہ آپ ایڈ کرنا چاہتے تو کر سکتے ہیں، ادروائز ہمیں نیڈ نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ یہاں پہ کور پہ کلک کرنے کے بعد سب سے پہلے ایڈ اباؤٹ پہ کلک کریں گے، یہاں پہ جا کے ہم اپنا اباؤٹ انسرٹ کر سکتے ہیں۔ وہاں پہ کیا تھا ایڈ سمری پہ بھی کر سکتے ہیں، اگر کسی کا سمری والا آپشن نہیں آ رہا تو آپ یہاں پہ یعنی ایڈ پروفائل سیشن پہ جا کے یہاں سے بھی کر سکتے ہیں۔ سمپلی میں نے کیا کیا جی، ہم اب اس کو کر لیتے ہیں کاپی اپنے ڈسکرپشن کو۔ ڈسکرپشن کیسے رائٹ کیا جاتا ہے، اباؤٹ اور ڈسکرپشن دونوں ایک ہی چیز آلموسٹ ہوتی ہیں، ٹھیک ہے۔ سمپلی ہم نے اباؤٹ کو کیا کاپی کرنے کے بعد یہاں پر لا کے ہم کنٹرول V کر دیں گے، آلموسٹ 2600 الفاظ کا آپ انسرٹ کر سکتے ہیں، جبکہ 871 الفاظ کا یہ ہمارے پاس ڈسکرپشن ہے۔ ڈسکرپشن کیسے رائٹ کیا جاتا ہے میں نے پریویس ویڈیو کے اندر بتا دیا، اگر آپ کو نہیں پتا تو میں ڈسکرپشن میں لنک دے دوں گی، آپ اس کو واچ کر سکتے ہیں۔ یہاں سے سمپلی آپ نے بسم اللہ پڑھ کے سیو کر دینا۔ ویسے جو یہ نیچے سکلز کا آپشن آپ کو نظر آ رہا ہے نا، اگر آپ یہ 5 سکلز یہاں پہ ڈالتے تو یہ آپ کے اباؤٹ کے ساتھ نیچے نظر آئیں گے، لیکن ہم اپنی الگ سے فردر مینشن کرنا چاہتے ہیں تو اس لیے ہم کیا کریں گے، یہاں سے سمپلی اسے سیو کر دیں گے۔ جسٹ آپ نے سیو کیا، یہاں سے بیک آئے، بیک آنے کے بعد اب اگر ہم اسکرول ڈاؤن کرتے ہیں یہاں پہ تو یہ ہمیں سجیشن آ رہی ہے، اس کو ہم نے تھوڑا سا کر دیا کٹ، یہ دیکھیں یہ ہمارا اباؤٹ آ گیا جو ابھی ہم نے مینشن کیا ہے۔ اباؤٹ آنے کے بعد جب آپ پوسٹ وغیرہ کریں گے تو وہ یہاں پہ نظر آئے گی، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہے جی ایکسپیرینس، اگر آپ اپنا ایکسپیرینس چینج کرنا چاہتے ہیں یہاں سے تو وہ بھی چینج کر سکتے ہیں۔ ایجوکیشن اگر آپ یہاں پہ نہیں مینشن کرنا چاہتے، یہاں سے اگر آپ کو کوئی آپشن نہیں مل رہا، اب لنکڈ ان نے یہ دیا ہے، ٹھیک ہے۔ اگر آپشن نہیں مل رہا آپ نے اگین ایڈ پروفائل سیشن پہ جانا ہے، اگین کور پہ کلک کرنا ہے۔ اس کے علاوہ آپ نے یہاں پہ ایڈ سکلز بھی ہے، ایڈ سروسز بھی ہے، ایڈ پوزیشن بھی ہے۔ مثال کے طور پر اگر آپ یہاں پہ کلک کرتے ہیں تو آپ یہاں پہ اپنا سارے کا سارا ڈیٹا جو ہے وہ مینشن کر سکتے ہیں، لیکن اب سب جو لوگ ہیں ان کو ایسا ہی ڈیٹا شو ہوگا۔ اگر نہیں ہوتا تو آپ سب لوگ مجھے کمنٹ کیجیے گا، میں اس پہ ایک پراپر نیو ویڈیو بنا دوں گی، لیکن ابھی شو ہو رہا ہے جو پروفائل نیو ہے ان میں۔ تو ہم کیا کریں گے، جسٹ ایجوکیشن والی جگہ پہ ایڈ ایجوکیشن پہ کلک کریں گے، دیکھیں وہی سیم آ رہا ہے جیسے وہ پہلے آ رہا تھا۔ اسکول یا یونیورسٹی، آپ نے اگر مثال کے طور پر کسی یونیورسٹی کالج میں نہیں بھی پڑھا تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، لنکڈ ان ایسا نہیں کرتا کہ وہ آپ کی پراپر چیک کرے کہ آپ نے کدھر پڑھا تھا کدھر نہیں پڑھا تھا، آپ ڈمی بیس پہ کوئی بھی یونیورسٹی ڈال سکتے ہیں۔ لائک میں یہاں پہ UOC مینشن کرتی ہوں کہ یونیورسٹی آف چکوال جو ہے وہاں سے ہم نے کیا کیا ہے، پڑھا ہے یا کچھ بھی۔ اور اگر یونیورسٹی آف چکوال آپ کی کوئی یونیورسٹی آف گجرات ہے یا کچھ بھی ہے آپ وہ بھی مینشن کر سکتے ہو، اگر آپ کا کوئی کالج ہے آپ وہ بھی مینشن کر سکتے ہو، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ آگے جی ڈگری، ویسے آپ لوگ اگر یونیورسٹی مینشن کرتے ہیں یہاں پہ آپشن آ جائے گا، جو بھی آپ کی یونیورسٹی ہوگی آپ اس کو سلیکٹ کر سکتے ہیں۔ یہاں پہ وہ شو نہیں ہو رہا تو ڈمی بیس پہ آپ لوگوں کو سمجھانے کے لیے ایسا کریں۔ ڈگری آپ نے کون سی کی ہے، بیچلر کیا ہے، MA کیا ہے، BCom کیا ہے، جو بھی کیا ہے آپ وہ یہاں پہ مینشن کر سکتے ہیں۔ لائک میں کر رہی ہوں بھائی کہ BSc جو ہے نا وہ میں نے کیا ہے، یہاں پہ سمپلی BS کر لیتے ہیں جی، بیچلر آف سائنس کر دیتے ہیں، فیلڈ آف اسٹڈی ہم سمپلی یہاں پہ کر دیتے ہیں کمپیوٹر،
ٹھیک ہے, کمپیوٹر سائنس کر دیتے ہیں کہ یہ ہم نے پڑھا, یہ کمپیوٹر انجینئرنگ بھی آپ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہو گیا, یہ کسی کی اگر کوالیفیکیشن نہیں ہے تو آپ یہ ڈمی بیس پہ ڈال سکتے ہیں, کوئی مسئلہ نہیں ہے. اچھا, آپ نے یہ ایجوکیشن اپنی اسٹارٹ کب کی تھی؟ ڈمی بیس پہ یہ بھی ڈیٹ ڈال دیں, مثال کے طور پر آپ نے 2019 میں اسٹارٹ کی ہے اور آپ نے جو اینڈ ہے وہ کی ہے اکتوبر, اور یہاں پہ آپ سمپلی کر دیں کہ 2022 میں آپ نے اینڈ کی تھی. ٹھیک ہے, اگر 4 سال ویسے مینشن کیے جاتے ہیں, ٹھیک ہے, تو ہم یہاں پہ پھر 2023 ہی کر دیتے ہیں تاکہ 4 سال کی یہ پراپر ڈگری جو ہے وہ کمپلیٹ ہو. گریڈ آپ کا کیا تھا؟ اگر آپ کو اسکول میں اچھے مارکس نہیں ملے, A+ والا گریڈ نہیں ملا, تو اس وقت آپ اپنے ٹیچر خود بن سکتے ہیں, یہاں پہ A+ مینشن کر دیں اور لنکڈ ان کو یہ شو کروائیں کہ آپ بہت زیادہ لائق فائق تھے. ٹھیک ہو گیا. ایکٹیویٹیز اینڈ سوسائٹیز, ایکٹیویٹیز اینڈ سوسائٹیز میں یہ ہوتا ہے کہ آپ نے اگر کوئی کرکٹ کھیلا ہے اس میں کوئی آپ کو انعام ملا ہے, اگر آپ نے کمپیوٹر کا کوئی سافٹ ویئر لانچ کیا اس میں اگر آپ کو کوئی انعام ملا ہے, یا والی بال وغیرہ کھیلتے رہے تھے اور آپ کچھ اور مطلب کوئی بھی آپ کی ایکٹیویٹیز تھی وہ آپ یہاں پہ مینشن کر سکتے ہیں. ادروائز اگر نہیں ہے تو کوئی مسئلہ نہیں. اگر آپ اپنی ایجوکیشن کے بارے میں تھوڑا سا لکھنا چاہتے ہیں تو وہ اس ڈسکرپشن میں 1000 الفاظ کا آپ لکھ سکتے ہیں کہ آپ نے کب پڑھا, کہاں سے پڑھا, وہاں پہ آپ کو کمپیوٹر کے اکارڈنگ کون سی اسکل سکھائی گئی, وہ سب کچھ. اگر آپ یہاں پہ ایڈ اسکل مینشن کرتے ہیں تو یہ اسکلز وہ آئیں گی, یہ اسکلز آپ کے کالج یا یونیورسٹی کے ساتھ اٹیچ ہو جائیں گی. وہاں پہ یہ شو ہوگا کہ آپ نے یہ والی اسکلز جو ہیں یہ اس یونیورسٹی سے سیکھی ہیں, جبکہ آپ نے اس یونیورسٹی سے نہیں سیکھا. تو آپ نے سمپلی یہاں سے اسے سیو کر دینا ہے. جیسے ہی آپ سیو کریں گے تو یہاں پہ آپ کی ایجوکیشن کی جو تفصیلات ہیں وہ یہاں پہ آپ کو مل جائیں گی. اسکرول ڈاؤن کریں گے, یہ آ گیا. اب یہ دیکھیں کب ہم نے اسٹارٹ کیا تھا, کب اینڈ کیا تھا, گریڈ کون سا تھا, A تھا. ٹھیک ہے, آپ اسی طرح ایڈ کر سکتے ہیں. یہاں پہ کمپیوٹر سائنس ہمارا سبجیکٹ نظر آ رہا ہے. اس کے بعد آگے جی اسکلز بہت زیادہ میٹر کرتی ہیں. ٹھیک ہے, آپ جب یہ مینشن کریں گے تو آپ کی ایک تو پروفائل بھی رینک کرے گی. آپ کا جب کوئی کلائنٹ آئے گا اور کلائنٹ جو ہے وہ آپ کی اسکلز کو دیکھ کے یہ جان جائے گا کہ آپ کو کیا کیا اسکلز آتی ہیں. ٹھیک ہے, اور اس کے علاوہ آپ کے پراپرلی فلی چانسز ہوتے ہیں آپ کی پروفائل کے رینک کرنے کے. ایڈ اسکلز پہ کلک کر دیں گے جی. اگر آپ یہاں پہ آپ کو ایڈ اسکلز کا آپشن نہیں نظر آ رہا تو ایڈ پروفائل سیشن پہ جانا ہے, جہاں میں نے پہلے بتایا تھا, آپ وہاں سے بھی کر سکتے ہیں. لائک ویب سائٹ بلڈنگ ہے, لنک بلڈنگ, ایک کلک کر دیا. اب یہاں پہ دیکھیں یہ کہہ رہا ہے فالو دس اسکل ٹو کیپ ود ریلیونٹ کنٹینٹ. UOC یہاں پہ اگر آپ کا ٹک ہوا ہے آپ نے اس کو ان چیک کر دینا, کیونکہ آپ نے یہاں سے نہیں سیکھا. ایکسپیرینس سرچ انجن آپٹیمائزیشن اسپیشلسٹ میں یہ آپ نے اسی طرح رہنے دینا ہے. فالو دی اسکل ٹو کیپ اپ ود ریلیونٹ کنٹینٹ, یہ کہہ رہے ہیں کہ اس طرح کریں تو آپ سمپلی یہاں سے اس کو سیو کر سکتے ہیں. جیسے ہی آپ نے سیو کیا, ایک اسکل ایڈ ہو چکی ہے. ٹھیک ہے, آپ نے ایڈ مور اسکل پہ کلک کر دینا. اب دوسری اسکل بھی آپ اس میں ایڈ کر سکتے ہیں. دوسری اسکل کیا آپ ایڈ کریں یہاں پہ, مثال کے طور پر آف پیج SEO. آف پیج SEO ہو گیا, اس کو بھی آپ نے یہاں سے سمپلی سیو کر دینا. سیو کیا. اس طرح آپ نے 5 اسکلز ایڈ کرنی. کیسے؟ آف پیج SEO, گیسٹ پوسٹنگ, لنک بلڈنگ, یعنی جو ہم اپنی ہیڈ لائن کے اندر جو ہے وہ مینشن کر چکے ہیں. تو یہیں سے سمپلی پک کر لیتے ہیں تاکہ آپ لوگوں کو بھی کوئی پرابلم جو ہے وہ نہ ہو. فار ایگزامپل میں یہاں پہ کانٹینٹ رائٹنگ کر دیتی ہوں, یا ہم سمپلی یہاں پہ لکھیں گے کانٹینٹ. دیکھیں ویب کانٹینٹ رائٹنگ ہو گیا. سمپلی یہاں سے سیو کر دینا. اس کے علاوہ اگر آپ گرافک ڈیزائننگ کو لینا چاہتے ہیں, آپ کسی کو بھی لینا چاہتے ہیں, تو آپ نے کم از کم 5 اسکلز جو ہیں وہ لازمی یہاں پہ مینشن کرنی ہے. اس وجہ سے کیونکہ ان اسکلز کی بنیاد پہ آپ کی پروفائل جو ہے وہ اچھی رینک کرتی ہے. ٹھیک ہو گیا. گیسٹ پوسٹنگ کے اکارڈنگ آپ ایڈ کر سکتے ہیں. یہ اسکلز جی ایڈ ہو گئی ہیں. سمپلی کراس کیا, اسکرول ڈاؤن کیا. اب آپ کو چیک کرواتے ہیں, یہ ہماری اسکلز ایڈ ہو چکی ہیں. یہ دیکھیں, اگر مزید آپ نے اپنی اسکلز کو دیکھنا ہے تو یہ یہاں پہ آپ کو مل جائیں گی جو ایڈ کی ہیں. بیک اگر ہم ایک اسٹیپ آئے, بیک آنے کے بعد اگر آپ اپنی اسکلز کے اندر کوئی ایڈیٹنگ کرنا چاہتے ہیں تو آپ نے یہاں پہ پینسل والے آئیکن پہ کلک کرنا ہے. اگر گرافک ڈیزائننگ کو ہٹا کے آپ کوئی اور مینشن کرنا چاہتے ہیں, آپ ڈیلیٹ کرنا چاہتے ہیں اسکل, یہاں سے آپ اس کو ڈیلیٹ بھی کر سکتے ہیں. اگر آپ اس کو ایڈٹ کرنا چاہتے ہیں تو وہ بھی سمپلی آپ ایڈٹ کر سکتے ہیں, جیسے ہم نے پہلے اسکلز پہ کلک کیا تھا سمپلی ویسے. یہاں سے آپ بیک آ جائیں گے. ٹھیک ہے, بیک آنے کے بعد اب آپ دیکھیں آپ کی پروفائل کے اندر وہی ساری چیزیں ایڈ ہو چکی ہیں جیسے کہ میں نے اپنی پروفائل میں ایڈ کیا تھا. دیکھیں سب سے پہلے آپ کا بینر ہو گیا, پروفائل پکچر ہو گئی, ایڈیشن نیم ہو گیا, آپ کی ہیڈ لائن ہو گئی. اب دیکھیں یہاں پہ بھی آپ کی کوالیفیکیشن, آپ کی یونیورسٹی کا نیم شو ہو رہا ہے, جس کمپنی کے ساتھ کام کیا وہ بھی شو ہو رہی ہے, لوکیشن بھی ایڈ ہو گئی. اس کے بعد آپ کا یہ دیکھیں یہاں پہ, آپ یہاں پہ یہ دیکھیں اباؤٹ بھی ایڈ ہو گیا. اور اس کے علاوہ اگر آپ کوئی پوسٹ کریں گے وہ یہاں پہ دکھائی دے گی. یہ ایکسپیرینس آ گیا آپ کا, ایجوکیشن آ گئی, اسکلز آ گئی. بس اتنی چیزیں انپورٹنٹ ہوتی ہیں لنکڈ ان کی پروفائل کو اچھا بنانے کے لیے, اٹریکٹیو بنانے کے لیے. تو آپ نے یہ چیزیں لازمی انسرٹ کرنی ہے کہ ہم لنکڈ ان کے اوپر پوسٹ کیسے کر سکتے ہیں. جی تو اب ہم آ چکے ہیں لیپ ٹاپ کی اسکرین پر. سمپلی ہم نے کیا کیا, اپنے لنکڈ ان کو اوپن کر دیا. لنکڈ ان کو اوپن کرنے کے بعد آپ یہاں پہ دیکھیں اسٹارٹ اے پوسٹ کا آپشن آپ کو مل رہا ہے. اگر آپ اپنی پروفائل کے اندر ہیں تو آپ نے ہوم پہ کلک کرنا ہے. جب آپ ہوم پہ آئیں گے تو یہ آپشن آپ کو مل جائے گا. آپ نے سمپلی اسٹارٹ اے پوسٹ کے اوپر کلک کر
देना है। आप पोस्ट के ऊपर जो कुछ मर्जी लिखना चाहें, चाहे आप अपनी वीडियो के ऊपर लिखना चाहते हैं, चाहे आप अपनी पिक्चर के ऊपर लिखना चाहते हैं, लाइक अगर आपका कोई एक ऑर्डर क्लियर हुआ है, ठीक है, आप उसकी एक पिक्चर या इमेज पोस्ट करना चाहते हैं कि भाई ये मेरा ऑर्डर क्लियर हुआ है अल्हम्दुलिल्लाह, और इसके अलावा मजीद किसी को वेबसाइट ज़रूरत हो या कुछ भी, तो आप मुझसे रब्ता कर सकते हो। ये एक आप इसके ऊपर एक छोटी सी डिटेल लिख रहे हैं, ठीक है, वो आपने लिखनी हो तो आप यहाँ पर टाइप करेंगे। फॉर एग्जांपल जैसे मैं पोस्ट करने के लिए जा रही हूँ कि 5 शॉकिंग टिप्स वेबसाइट को गूगल में रैंक करने के लिए, वो मैंने चैट जीपीटी से लिखवा ली थी, तो सिंपली मैं क्या करूँगी, उन टिप्स को पिक कर लूँगी यहाँ से। ये मैंने इसे एक कमांड दी थी कि मुझे 5 टिप्स जो है ना वो लिख कर दें, ठीक है, तो यहाँ पे सिंपली मैंने कंट्रोल सी करके कॉपी किया, यहाँ पे आने के बाद कंट्रोल वी कर दिया कि ये वो टिप्स हैं जिनसे आपकी वेबसाइट जो है वो रैंक कर सकती है। देखिए जब आपका इस तरह का डाटा ऊपर लिखा होता है ना, तो आपकी पोस्ट को कोई भी जल्दी से क्लिक नहीं करता। क्यों? क्योंकि उनको वाजिया तौर पर एक पोस्ट नज़र नहीं आ रही होती। तो पोस्ट दिखाने के लिए क्या किया जाता है, उसके साथ एक पिक्चर का ऐड करना ज़्यादा लाजमी। आपने सबसे पहले क्या करना है, यहाँ पे पिक्चर पे क्लिक करने के बाद अपलोड फ्रॉम कंप्यूटर पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं ये हमारे पास मैंने एक कैनवा से टेम्पलेट तैयार की थी। ऐसी टेम्पलेट आप भी तैयार कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको कैनवा की प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, आप वो वॉच करें। इंशाल्लाह ताला आप काफ़ी हद तक सीख जाएंगे कि पोस्ट किस तरह तैयार की जाती है। ये डमी बेस पे मैंने जल्दी से तैयार की थी ताकि मैं आपको सिखा सकूँ। इसके बाद सिंपली हम नेक्स्ट कर देंगे। पिक्चर को ओपन करने के बाद अब ये पिक्चर हमारे कॉन्टेंट के नीचे पेस्ट हो चुकी है। इस तरह आप इसके अंदर पोस्ट के लिए पिक्चर को इंसर्ट कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप जैसे ये रॉकेट का लगा हुआ है, साथ ये इमोजी लगा हुआ है, इसी तरह अगर आप कोई और इमोजी लगाना चाहते हैं आप यहाँ पे क्लिक करेंगे। ये जो स्माइली फेस है इमोजी का, यहाँ पे आप क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको बहुत सारे इमोजी देखने के लिए मिल जाएंगे। लाइक आपको जैसे थंब का चाहिए होता है, ये रॉकेट का चाहिए होता है, इसके साथ साथ आपको स्माइलिंग फेस चाहिए होता है, वो लाइक ये जैसे ये थंब का चाहिए तो मैंने इस पर क्लिक कर दिया। बाकी भी बहुत सारे इमोजी हैं, वो भी आप चेक कर सकते हैं। करने के बाद अगर आप अपने पोस्ट को शेड्यूल में रखना चाहते हैं, लाइक अगर आपने पोस्ट करनी है कल 12 बजे, लेकिन कल 12 बजे आप ट्रैवल पे होंगे, लैपटॉप आपके पास नहीं होगा, आपके पास कोई ज़रूरी काम होगा, तो आपने यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ से आपने अपना टाइम दे के और डेट वगैरह जो है वो मेंशन करके यहाँ से आपने इसको नेक्स्ट कर देना। आपकी पोस्ट जो है वो शेड्यूल पे हो जाएगी, लेकिन टाइम और डेट वही दीजिएगा जो आप रखना चाहते हैं। इसको सिंपली हम बैक कर रहे हैं क्योंकि हमें अभी ज़रूरत नहीं है इस चीज़ की, ठीक है, तो हम इसे सिंपली कट कर रहे हैं। बैक चले जाते हैं यहाँ से, ठीक है, और यहाँ पे अब हमने पिक्चर वाली पोस्ट करनी है, तो सिंपली हमने क्या कर देना है, यहाँ से इसको पोस्ट कर देना है। जैसे ही हम पोस्ट करेंगे तो अब ये हमारी पोस्ट लिंक्डइन के ऊपर चली जाएगी। ये देखें, ये आ गई हमारी पोस्ट। इसको सिंपली हमने क्रॉस किया। देखें अगर हम वो सिर्फ वर्डिंग लिखते तो ये वर्डिंग इस तरह छोटी नज़र आती। अब देखिए ये पिक्चर बड़ी नज़र आ रही है, तो कोई भी बंदा अगर ये देखना चाहता है कि कौन सी टिप्स हैं तो वो यहाँ पे मोर पे क्लिक करेगा, ये टिप्स उसको यहाँ पे मिल जाएंगी। आप इस तरह लिंक्डइन के ऊपर अपनी कोई भी पिक्चर पोस्ट कर सकते हैं। अदरवाइज अगर आप अपनी कोई वीडियो पोस्ट करना चाहते हैं तो उसके लिए भी आप स्टार्टअप हो जाएंगे। यहाँ पे आपको वीडियो का ऑप्शन मिल जाएगा, आपने ऐड अ वीडियो पे क्लिक करना है। सेम एज इट इज़ आपने अपने लैपटॉप कंप्यूटर के अंदर चला जाना है, जो भी आपकी कोई वीडियो है आप वो यहाँ पे जो है वो पोस्ट कर सकते हैं। करने के बाद आपने सिंपली उसे यहाँ पे ओपन करना है। वो आपकी वीडियो ओपन होने के बाद आप उसके ऊपर डिस्क्रिप्शन वगैरह लिखें, आप पोस्ट कर सकते हैं। अच्छा, अब ये भी आपकी पोस्ट रैंक कैसे कर सकती है, ये चीज़ मैंने अभी पोस्ट करना सिखाई। आपकी पोस्ट रैंक कैसे कर सकती है, जब आप पोस्ट करेंगे ना, ऊपर जब आप लोग कुछ कीवर्ड्स वगैरह लिखते हैं उसके साथ आपने हैशटैग लगाने। हैशटैग कैसे लगाने मैं आपको दिखाती हूँ। जैसे मैंने कंटेंट किया था कॉपी, ये वाला, इसके एंड पे इंटर करने के बाद ना आपने यहाँ पे हैशटैग लाइक वेबसाइट टिप्स ये लिख दी। इसके अलावा ये इस तरह के आपने हैशटैग लगा देने, जो भी आपका टॉपिक होगा उस टॉपिक से मिलते जुलते हैशटैग लगा देने। उसके बाद अगर इसके साथ आप कोई वीडियो पोस्ट करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप वीडियो भी कर सकते हैं। करने के बाद आप सिंपली इनको पोस्ट कर दें ताकि आपकी जो पोस्ट है वो आपके अकाउंट के ऊपर नजर आ जाएगी। बाकी कोई अगर आपकी पोस्ट को लाइक करता है, अगर कोई इंप्रेशंस आते हैं, कोई कमेंट करता है, कुछ भी अगर आपको आता है, वो यहाँ पे नोटिफिकेशंस में आपको शो हो जाएगा कि किस बंदे ने आपकी पोस्ट को लाइक किया है। लाइक ये मेरी पोस्ट है, अजीम अब्बास मेरे स्टूडेंट है, उन्होंने मेरी पोस्ट के ऊपर रिएक्ट किया है, ठीक है, उन्होंने मेरी पोस्ट को लाइक किया। यहाँ पे आपको पोस्ट के इंप्रेशंस नजर आ जाएंगे। व्यू एनालिटिक्स वगैरह अगर आप देखना चाहते हैं, यानी उसको ग्राफ की शेप में देखना चाहते हैं, तो वो भी आपको यहाँ पे मिल जाएगी। जिन्होंने कमेंट किया वो भी आपके यहाँ पे नजर आ जाएंगे, जिन्होंने पोस्ट आपकी लाइक की है, ठीक है, वो भी आपको यहाँ पर नजर आ जाएंगे। इस तरह आप क्या कर सकते हैं, पोस्ट पे ये जान सकते हैं कि आपकी पोस्ट को लाइक किसने किया, आपकी पोस्ट के ऊपर कमेंट किसने किया। अगर आपको कोई आइडिया नहीं मिल रहा कि लिंक्डइन के ऊपर हम पोस्ट किस तरह की करें, आपने क्या करना है, यहाँ पे सिंपली चले जाना है और कोई भी आपने ये लिख देना है। जैसे आप पोस्ट करना चाहते हैं तो आप कहें गेस्ट पोस्टिंग, जस्ट गेस्ट पोस्टिंग लिख दें, इंटर कर दिया, जस्ट गेस्ट पोस्टिंग लिखा। अब ये देखें यहाँ पे पोस्टेज का ऑप्शन है, ये फिल्टर्स होते हैं। अगर आपको गेस्ट पोस्टिंग के ग्रुप्स चाहिए आपने यहाँ से ज्वाइन करने हैं। अगर आप गेस्ट पोस्टिंग वाले लोगों के साथ ज्वाइन होना चाहते हैं, यहाँ पर आप जाएंगे। जॉब करना चाहते हैं कंपनी स्कूल वगैरह, तो वो सारे यहाँ पे आपको फिल्टर्स मिल जाएंगे। मैंने सिंपली चला जाना है पोस्ट के ऊपर। पोस्ट पे जाने के बाद जैसे ही आप क्लिक करेंगे, जिन लोगों ने पोस्ट की हुई होगी, ये देखें want to boost your SEO with guest posting on, यानी आप इस वेबसाइट के ऊपर गेस्ट पोस्टिंग करवा सकते हैं और ये सारा कुछ। ये देखें ये पोस्टेज के आइडियाज़ हैं,
یہاں پہ آپ کو بہت سارے آئیڈیاز مل جائیں گے. آپ ان سے ملتی جلتی پوسٹ کر سکتے ہیں لیکن سیم ایز اٹ از نہ ہو. تھوڑا آپ اس سے چیٹ جی پی ٹی سے آئیڈیا لے سکتے ہیں, تھوڑی سی آپ اپنی پوسٹ کو ڈفرینٹ کر سکتے ہیں. یہاں سے آپ کو آئیڈیاز مل جائیں گے. ٹھیک ہے. اچھا, یہاں پہ کچھ اسٹوڈنٹ ایسے بھی کوشچن کرتے ہیں کہ میم ہم گروپ کے اندر کیسے پوسٹ کریں, گروپ میں پوسٹ کیسے کی جاتی ہے. آپ نے سمپلی کیا کرنا ہے, می پہ چلے جانا ہے, ویو پروفائل پہ آ جانا ہے. ویو پروفائل پہ آنے کے بعد آپ نے اسکرول ڈاؤن کر کے جہاں پہ آپ کو گروپس کا آپشن ملتا ہے آپ نے وہاں پہ آ جانا ہے. یہاں سمپلی آئے, یہ آپ کی یہاں پہ ہوتے ہیں گروپس. آپ نے اس کے اوپر جیسے ہی کلک کیا شو آل کر دیتے ہیں. اس میں سے فار ایگزامپل آپ کسی بھی گروپ کے اندر اگر کوئی پوسٹ کرنا چاہتے ہو, آپ نے اس گروپ کو سب سے پہلے کر لینا ہے سلیکٹ کر کے آپ نے اس گروپ کے اندر جانا ہے. فار ایگزامپل میں اس گروپ کے اندر اپنی پوسٹ کرنا چاہتی ہوں, تو یہاں پہ میں نے کلک کیا, یہ گروپ وہ اوپن ہو چکا ہے. اب اس کے اندر اسٹارٹ اے پوسٹ ان دس گروپ, دیکھیے پہلے جسٹ تھا اسٹارٹ اے پوسٹ, اب ہے اسٹارٹ اے پوسٹ ان دس گروپ. آپ اس گروپ کے اندر جو ہے وہ پوسٹ کر سکتے ہیں. اب سمپلی اس گروپ کے اندر جو میں نے پوسٹ کرنی ہے, یہ میرے ہیش ٹیگس وغیرہ جو ہے وہ کاپی ہوئے تھے, جو میری ٹپس تھی وہ میں نے یہاں پہ لکھنی. اسی طرح میں نے یہاں پہ پکچر لینی ہے, ویڈیو وغیرہ لینی ہے, تو میں یہاں سے پوسٹ کیا کر سکتی ہوں, کروں گی. اور یہ پوسٹ ڈائریکٹلی کہاں چلی جائے گی, گروپ کے اندر. چلے میں آپ کو ایک بار یہ بھی کر کے دکھا دیتی ہوں. اچھا, جو کنٹینٹ میرے پاس تھا میں نے اس کو کاپی کر لیا. ٹھیک ہے, یہاں پہ پیسٹ کر دیا. اب اگین سے میں یہاں سے پکچر وہی سلیکٹ کروں گی جو میں کرنا چاہتی ہوں. اسی طرح اگر آپ گروپ میں پوسٹ کرنا چاہتے تو آپ نے سمپلی ایسے ہی ہر گروپ میں جا کے اسی طرح پوسٹ کرنی. یہاں سے سمپلی آپ نے نیکسٹ کر دینا ہے. نیکسٹ کرنے کے بعد جب آپ چیک کریں گے کہ کیا وہ آ چکی ہے, تو سمپلی یہاں سے ہم پوسٹ کر دیں گے. پکچر آ چکی ہے اوبویسلی, تو جیسے ہی آپ پوسٹ کریں گے اب یہ آپ کے گروپ کے اندر پوسٹ ہوئی ہے. ٹھیک ہے, چیک کریں گے, یہ دیکھیں یہ گروپ کے اندر پوسٹ ہوئی ہے, گیسٹ پوسٹ آسٹریلیا والے گروپ کے اندر. ٹھیک ہے, جو لوگ پوسٹ کو لائک کریں گے, جو بھی کوئی ریئیکشن وغیرہ ہوگا وہ آپ کو یہاں پر نظر آ جائے گا. میں آپ کو ایک چیز بتاتی چلوں کہ آپ کبھی بھی اگر آپ کی نیو پروفائل ہے تو 5 سے زیادہ لوگوں کے ساتھ ایک دن میں کنیکشن نہ کیجیے گا, ادروائز آپ کی پروفائل جو ہے وہ بین ہو سکتی ہے. بین ہونے کی صورت میں وہ آپ سے آئیڈینٹی ویریفیکیشن مانگتے ہیں. جب آپ آئی ڈی کارڈ دیتے ہیں سم ٹائم اپروو ہو جاتا ہے, سم ٹائم نہیں ہوتا, اور وہ آئی ڈی کارڈ پھر آپ دوبارہ سے کسی اکاؤنٹ میں بھی یوز نہیں کر سکتے. تو یہ جو آپ کو چھوٹی چھوٹی میں ٹپس بتاتی ہوں, آپ نے ان کو فالو کرنا ہے تاکہ آپ کا اکاؤنٹ بین نہ ہو. اگر پھر بھی کوئی پرابلم ہو تو آپ مجھے کمنٹ سیکشن میں بتا سکتے ہیں, میں انشاءاللہ آپ کو پراپر گائڈ کر دوں گی. کنیکشن کے لوگوں کے ساتھ کرنا ہے وہ دیکھتے ہیں. آپ نے سب سے پہلے کیا کرنا ہے, سرچ بار میں چلے جانا. سرچ بار میں جانے کے بعد آپ بے شک گیسٹ پوسٹنگ لکھ سکتے ہیں, پروڈکٹ ویب سائٹس لکھ سکتے ہیں, یا پھر آپ یہ کہہ لیں کہ جو ایڈورٹائزمنٹ والی ویب سائٹ ہوتی ہے جو آپ کو بہتر لگے آپ وہ لکھ سکتے ہیں, کیونکہ یہاں پر ہر بندے کا کوئی نہ کوئی اپنا پیج ہوتا ہے. لائک سپوز دیٹ میں آپ کے سامنے یہاں پہ مینشن کر دیتی ہوں گیسٹ پوسٹنگ. جیسے ہی میں نے گیسٹ پوسٹنگ مینشن کیا, یہاں پہ جیسے فلٹر ہم نے پچھلے دنوں میں گروپس والا لگایا تھا, پوسٹ والا فلٹر لگایا تھا, تو اب ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ ہم نے کون سا فلٹر یوز کرنا ہے. ہم نے پیپل میں چلے جانا ہے, کیونکہ ہم نے لوگوں کے ساتھ کنیکشن کرنا ہے, تو ہم کیا کریں گے, پیپل میں جائیں گے. ٹھیک ہے, پیپل میں جانے کے بعد یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں آپ کو 23,000 ریزلٹس شو ہوئی ہیں, لیکن یہاں پہ آلموسٹ آپ کو پاکستانی لوگ نظر آ رہے ہیں. آپ گوروں کے ساتھ کیسے کنیکشن کر سکتے ہیں, اور وہ آپ کے یعنی پرماننٹ کلائنٹ کیسے بن سکتے ہیں, یا پھر ان کو کبھی ایز اے ریسیلر کی طور پہ وہ بھی اگر کام کر رہے ہو تو ان کو ویب سائٹ کی اگر ضرورت ہو تو وہ بھی مثال کے طور پر آپ سے کیسے ہیلپ لے سکتے ہیں. آپ نے سمپلی کیا کرنا ہے, یہاں پر لوکیشن پہ آ جانا ہے. یہاں پر اگر آپ یونائٹڈ اسٹیٹ لکھتے ہیں, یونائٹڈ کنگڈم لکھتے ہیں, کچھ بھی لکھتے ہیں, اگر آپ یونائٹڈ اسٹیٹ لکھتے ہیں نا, تو اب آپ ریزلٹس چیک کیجیے گا. شو ریزلٹ کرتے ہیں, پہلے 23,000 ریزلٹس تھے, اب آپ دیکھیے 1,000 ریزلٹس ہمارے سامنے شو ہو چکے ہیں. ہم نے بالکل اس کو زیرو سے اسٹارٹ کرنا ہے, یعنی زیرو سے اسٹارٹ کر کے ان لوگوں کے ساتھ ہم نے کنیکشن جو ہے وہ بلڈ کرنا ہے. یہاں پہ 1,000 ریزلٹ ہو گیا, پھر بھی ہمیں آلموسٹ جو ہے وہ یہاں پہ پاکستانی لوگ ہی نظر آ رہے ہیں. لیکن اس کے لیے ہمیں ایک اسپیسیفک فلٹر اور لگانا ہوگا کہ آپ نے چلے جانا ہے نیو ٹیب میں. یہاں پہ آپ نے لکھنا ہے US سٹی نیم. آپ جیسے US سٹی نیم لکھیں گے, کوئی سی بھی ایک آپ نے سٹی پک کر لینی ہے, کوئی سا بھی جو آپ کو نام بہتر لگے آپ اس کو پک کرنے کے بعد آپ اس کو یوز کر سکتے ہیں. لائک مثال کے طور پر یہ ایک بڑی سٹی ہے یہاں پہ US کے اندر, تو ہم اسے پک کر لیتے ہیں. اگین یونائٹڈ اسٹیٹ پہ کلک کریں گے, یہاں پہ لوکیشن کے اندر ہم نے اسے پیسٹ کر دینا ہے. پیسٹ کرنے کے بعد یہ نام اس کا شو کروا رہا ہے. اب آپ نے اس یونائٹڈ اسٹیٹ کو آپ نے ختم کر دینا ہے. اب آپ نے صرف یہ لوکیشن رکھنی ہے, کیونکہ ہم نے کنیکشن زیرو سے اسٹارٹ کرنے, تو آپ نے شو ریزلٹس پہ کلک کر دینا ہے. پہلے 23,000 ریزلٹس تھے, پھر ہمارے پاس کتنے ریزلٹس آئے تھے 1,000, اور اب 287 ریزلٹس آ چکے ہیں. تو اب آپ کو یہاں پہ بہت کم پاکستانی نظر آئیں گے. ب آپ کو یہ جو جتنی پروفائلز نظر آ رہی ہیں یہ کن کی نظر آ رہی ہیں, یہ گوروں کی نظر آ رہی ہیں. جب آپ لوگ گیسٹ پوسٹنگ لکھ کے سرچ کرتے ہیں تو وہ اپنی پوائنٹ آف ویو سے تھوڑا سا ہٹ بھی جاتا ہے. پوائنٹ آف ویو سے کیسے ہٹ جاتا ہے, مثال کے طور پر کہ وہ کچھ پروڈکٹ والی ویب سائٹس نکل آ رہی ہوتی ہیں, کچھ جنہوں نے گیسٹ کا کی ورڈ یوز کیا ہوا ہوتا ہے ان کی آ رہی ہوتی ہے. لائک یہ دیکھیں نا, یہاں پہ گیسٹ ہے, اگر اس بندے کا کوئی اسکول کے حوالے سے ہے, پبلک ریلیشن کے حوالے سے, تو آپ اس کو کہہ سکتے ہیں بھائی تمہاری کوئی ویب سائٹ ہے تو میں رینک کر سکتا ہوں, یا تمہاری کوئی بزنس ہے تو میں اس کو رینک کرنے میں تمہاری مدد کر سکتا ہوں. دیکھیں جن لوگوں کے 1,000 سے زیادہ فالوور ہیں آپ ان کو فالو کر سکتے ہو. ٹھیک ہے, سم ٹائم یہاں پہ کنیکٹ کا آپشن بھی آتا ہے, تو آپ ان کو کنیکشن کی ریکویسٹ بھیج سکتے ہیں. باقی یہ جو میسج ہے ان لوگوں نے میرے ساتھ خود کنیکشن کیا تھا,
باقی یہ جو میسج آ رہا ہے ان کے اوپر آپ یہاں پہ سمپلی میسج کے اوپر کلک کر کے کوئی بھی میسج آپ ان کو سینڈ کر سکتے ہیں. آپ چیٹ جی پی ٹی سے رائٹ کروا لیں کہ بھائی میں گیسٹ پوسٹنگ کا میں نے کام سٹارٹ کیا ہے, میں لنکڈ ان کے اوپر آیا ہوں, ٹھیک ہے, میں نے فلاں فلاں بندوں کے ساتھ کنیکشن کیا, آپ مجھے بتائیں کہ میں ان کو ایک کیسا پرپوزل لکھ کے سینڈ کروں کہ وہ مجھے رسپانس کرے اور مجھ سے کام کروانا جو ہے وہ پسند کرے. تو آپ نے اس سے یہ کہنا کہ مجھے شارٹ فارم میں ایک پرپوزل لکھ کے دو جو آلموسٹ 60 ٹو یہ کہہ لیں جو آلموسٹ آپ یہ کہہ لیں 150 کی ورڈس کے اوپر مشتمل ہو, تاکہ اگلے بندے کے لیے پڑھنا بھی آسان ہو اور وہ آپ کی بات کو سمجھ جائے کہ آپ کیا کہنا چاہ رہے ہیں. تو یہ ٹوٹلی آپ کو گورے یہاں پہ مل جائیں گے. اگین یہاں پہ مزید اور بھی پیجز ہیں, یہاں پہ یہ دیکھ سکتے ہیں آپ مزید ان کے پیجز ہیں. اگر آپ ان پیجز کے اوپر نیکسٹ آگے چلتے جائیں گے تو یہاں پہ ٹوٹلی آپ کو گورے مل جائیں گے. اور یقین کریں کہ اگر آپ ان کو اپنی سروسز پہنچانا شروع کر دیتے ہیں, جیسے یہ ایس یو اسپیشلسٹ ہیلپنگ بزنس, آپ اس کو کہیں کہ بھائی اگر آپ آن پیج ایس یو کریں, آف پیج ایس یو, یہ گیسٹ پوسٹنگ دیکھ رہا اس سے لکھا ہوا تھرو گیسٹ پوسٹنگ اینڈ آؤٹ ریچ, یہاں پہ گیسٹ پوسٹنگ کا کی ورڈ ہے. آپ اس کو کہو بھائی میرے پاس ایڈمن سائٹس ہیں, میرے پاس 200 ایڈمن ہے, میرے پاس 300 ایڈمن ہے, یہ میری شیٹ ہے, آپ کے پاس اگر کوئی بھی ویب سائٹ ضرورت ہو تو آپ مجھے ٹیکسٹ کر دیجیے گا, میں آپ کو کم پرائز میں جو ہے وہ ویب سائٹس پرووائڈ کر دوں گا. تو یہی لوگ ہمارے کلائنٹ بنتے ہیں, ٹھیک ہے. آپ یعنی یہ نہیں ہوتا کہ ڈائریکٹ اگر کلائنٹ نہیں مل رہا آپ کو تو انڈائریکٹ کلائنٹ لے لیں, آپ ریسیلر لے لیں, تو وہ بھی زیادہ بیسٹ ہے. اسی طرح اگر نیکسٹ پیجز پہ ہم دیکھتے جائیں, یہاں پہ آپ کو کوئی پاکستانی بندہ نہیں ملے گا. یہ بڑی ایک ٹرک ہے, یقین مانیں اگر آپ لوگ چیٹ جی پی ٹی کی ہیلپ لینے کے بعد اس سے یہ کرواتے ہیں, ٹھیک ہے, تو آپ کی بہت زیادہ ہیلپ ہوگی. یہاں پہ آپ کو کوئی پاکستانی بندہ نہیں ملے گا, اور یہ ریئلی یونائٹڈ اسٹیٹ کی اس بڑی سٹی کے لوگوں کی یہ پروفائل ہے, اور ان کی باقاعدہ طور پہ ہمیں لوکیشن بھی ملتی ہے. لائک اس بندے کو میں اگر اوپن کرتی ہوں, اس بندے کو اوپن کرنے کے بعد آپ دیکھیں یہ اس کی لوکیشن ہے. اگر آپ نے پاکستان میں رہ کے اپنا اکاؤنٹ بنایا ہے تو آپ کی آٹومیٹکلی جو لوکیشن ہے وہ ڈیٹیکٹ کر لے گا, اور آپ کا یہاں پہ پاکستان جو ہے وہ مینشن کر دے گا. تو اس طرح یہاں سے آپ اس بندے کو سمپلی میسج کر سکتے ہیں. اگر یہ پریمیم یوز کریں آپ اسے سمپلی وے میں کٹ کر دیں, کٹ کرنے کے بعد جو فری یوز کریں آپ ان کے ساتھ بھی جو ہے وہ ٹچ کر سکتے ہیں, ٹھیک ہو گیا. تو یہ لوگ آپ کے کلائنٹ بنتے ہیں. اگر کسی قسم کا بھی ان کا بزنس آپ کہیں کہ بھائی میں گوگل کے تھرو آپ کا بزنس رینک کروں گا, نیو آڈینس, نیو فالوورز آپ کے اکاؤنٹ کے اوپر آئیں گے, آپ کا اکاؤنٹ رینک کرے گا, آپ اپنی سروسز ان لوگوں کو دے سکتے ہیں. یا پھر آپ ان کو کسی اپنا جو میں نے گرافک ڈیزائننگ سکھائی ہے آپ اس کا بینر ڈیزائننگ کا بھی دے سکتے ہیں ان کو, کہ آپ نے اگر کوئی پوسٹ ڈیزائن کروانی ہو میں کر دوں گا, اس کے علاوہ یہ کر دوں گی. اور اس کے علاوہ اگر آپ بات کریں آرٹیکل کی, کہ آپ اپنے کسی پروڈکٹ کے بارے میں کچھ لکھوانا چاہتے ہیں, آپ اپنی کسی ویب سائٹ کے بارے میں کچھ لکھوانا چاہتے ہیں, سو آپ رائٹ کر دیں گے اس کو, ٹھیک ہے. یہ چیز آپ نے اپنے مائنڈ میں رکھنی ہے. اس طرح ان لوگوں کے ساتھ آپ کنیکشن کر کے زیادہ کلائنٹس لے سکتے ہیں, اور یہی آپ کے پرماننٹ کلائنٹس ہو سکتے ہیں. تو میں امید کرتی ہوں کہ آپ ان لوگوں کے ساتھ کنیکشن کریں گے, اور آپ نے کوشش کرنی ہے کہ دن میں ٹوٹلی 5 کنیکشن کریں, اور ان لوگوں کو فالو کرنا سٹارٹ کریں, ان کے ساتھ آپ نا بات چیت کرنے کی کوشش کریں, انہیں اپنی سروسز کے بارے میں بتائیں. جب آپ کا کنیکشن ان کے ساتھ ہو جائے گا, آپ اپنی سروسز کی پوسٹیں ڈیلی بیس پہ لگاتے رہیں گے, تو یہ لوگ آپ کے پروفائل وزٹ کر کے آپ کے کام کے بارے میں سرچ کر لیں گے, اور خود بخود بھی سم ٹائم یہ لوگ رابطہ کر لیتے ہیں, ٹھیک ہو گیا. السلام علیکم, مورٹیک پہ خوش آمدید. امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ لنکڈ ان کی ہماری پراپر سیریز چل رہی ہیں, جس کے اندر ہم نے لنکڈ ان کی پروفائل بنانا اور اسے رینک کرنا, کلائنٹس وغیرہ جو ہے وہ حاصل کرنا اور کنیکشن وغیرہ کرنا سیکھے ہیں. ابھی مزید بھی انشاءاللہ تعالیٰ لنکڈ ان کے اوپر ہم ڈسکس کریں گے, لیکن آج کی ہماری ویڈیو انفارمیٹیو ہونے جا رہی ہے فار کلائنٹ ہنٹنگ. مزید آپ نئے کلائنٹس کیسے لے سکتے ہیں. تو آج ہم کلائنٹس لیں گے ایک گروپ کے تھرو, اور آپ کو ساتھ یہ بھی سکھائیں گے کہ آپ گروپس کیسے جوائن کر سکتے ہیں, اور آپ کو کلائنٹ کیسے مل سکتے ہیں گروپ سے. سب سے پہلے تو آپ کو میں اگر گروپ کی ڈیفینیشن بتاتی چلوں آسان الفاظ میں, تو 2 یا 2 سے زیادہ لوگوں کا مجموعہ جہاں پر لوگ مل کر کام کر رہے ہوتے ہیں, اپنی ایکٹیویٹیز وغیرہ شیئر کر رہے ہوتے ہیں, وہ آپ کے پاس ایک گروپ کہلاتا ہے. گروپ کی کوئی بھی شیپس ہو سکتی ہے, یا پھر جسٹ آپ اپنے گروپ کے اندر پوسٹ شیئر کر سکتے ہیں. واٹس ایپ کے اوپر لائک جیسے گروپ ہوتے ہیں کہ بہت سارے ممبرز ہوتے ہیں, اس میں آپ کال کر سکتے ہو, آپ اپنی میٹنگ کر سکتے ہو, ڈسکشن جو بھی کرنی ہے آپ کر سکتے ہیں. اسی طرح سیم ایز اٹ از وہی گروپ فیس بک کے اوپر بھی ہوتے ہیں, لنکڈ ان کے اوپر بھی ہوتے ہیں. تو آج ہم یہ دیکھیں گے کہ لنکڈ ان کے اوپر ہم گروپس کو کیسے جوائن کر سکتے ہیں. گوگل کروم پر آتے ہی آپ نے سمپلی اپنے لنکڈ ان کو اوپن کر لینا ہے, جیسے کہ میں نے کچھ ٹرم اینڈ کنڈیشنز آپ کو بتائی تھی کنیکشن کرنے کے دوران. اسی طرح گروپ جوائن کرنے کے دوران بھی آپ کو کچھ چیزوں کو فالو کرنا ضروری ہوتا ہے. اگر آپ کی نیو پروفائل ہے, آپ کوشش کریں کہ ایک دن میں 2 سے زیادہ گروپس نہ جوائن کریں, جسٹ 2 گروپ آپ جوائن کریں, اور اتنے گروپ جوائن کریں جس کے اندر آپ اپنی پوسٹ کر سکتے ہیں, جن کے اندر آپ ایکٹیو رہ سکتے ہیں, جتنے لوگ آپ کے ساتھ رابطہ کریں آپ ان کو سنبھال سکتے ہیں. سمپلی فار بزنس پہ جانے کے بعد یہاں پہ آپ کو گروپس کا آپشن مل جائے گا. اگر آپ یہاں سے گروپس اوپن کرتے ہیں تو جو گروپ آپ نے جوائن کیے ہوئے ہوں گے وہ سارے آ جائیں گے. اس کے علاوہ جن گروپ کو آپ نے ریکویسٹ کی ہوئی ہوگی اور ابھی تک اپروو نہیں ہوئی, ٹھیک ہے, آپ سمپلی وہ بھی گروپ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں. یہاں پہ یور گروپس میں جو گروپ آلریڈی پہلے سے جوائن کیے ہوئے ہوں گے, اگر آپ نے کوئی گروپ جوائن نہیں کیا ہوا تو آپ کو یہاں جانے کی ضرورت نہیں, اس کا بھی میں ڈائریکٹ آپ کو میتھڈ بتاؤں گی. اگر آپ نے اپنا نیو گروپ جوائن کرنا ہے تو یہاں سے کریٹ گروپ میں جائیں گے, آپ نے اپنے گروپ کا نام دینا ہے, اس کی پروفائل پکچر لگانی ہے, سیم ایز
اٹ از جیسے ہم نے لنکڈ ان کی پروفائل بنائی تھی. اب دیکھیں یہ گروپ ہم نے جوائن کیا ہوا ہے SEO ایکسپرٹ کے حوالے سے, اتنے ممبر ہیں اس کے اندر, یہ میں آنر ہوں اس گروپ کی, یہ میرا گروپ ہے. جو جس گروپ کو آپ نے خود کریٹ کیا ہوگا اس کے آگے آنر لکھا ہوگا. جو گروپ آپ نے جوائن کیے ہوئے ہوں گے وہ بقایا یہاں پر آپ کو دکھائی دے جائیں گے. اب ہمیں گروپ جوائن کس طرح کے کرنے, ہمیں گروپس جوائن کرنے ہیں اپنی فیلڈ کے اکارڈنگ, جو ہماری فیلڈ سے ملتے جلتے, ہماری فیلڈ سے ہٹ کرنا ہو. کیوں؟ کیونکہ جب اگر آپ اپنی فیلڈ سے ملتے جلتے گروپ جوائن کرتے ہیں تو وہاں پر جا کے جب آپ پوسٹ کرتے ہیں تو وہ جو گروپ کے ممبرز ہوتے ہیں وہ آپ کی اس چیز کو انڈرسٹینڈ کر سکتے ہیں. اور زیادہ تر اس گروپ میں لوگوں کی اپنی ویب سائٹس بھی ہوتی ہیں, وہ ان کو رینک کروانا بھی پسند کرتے ہیں. یہاں سے آپ کو کلائنٹ, ڈائریکٹ کلائنٹ بھی مل جاتے ہیں اور انڈائریکٹ کلائنٹ بھی مل جاتے ہیں. وہ کیسے کہ اگر مثال کے طور پر کسی کے پاس کوئی کلائنٹ آیا ہے, وہ آرڈر کلیئر کروانا چاہتا ہے تو وہ آپ سے رابطہ کرے گا اور آپ اس کو آرڈر وہ کلیئر کر کے دے سکتے ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ گروپ کو جوائن کیسے کیا جاتا ہے. سمپلی آپ نے یہاں پہ سرچ بار میں آ جانا ہے. سرچ بار میں آنے کے بعد آپ نے یہاں پہ ٹائپ کر دینا ہے گیسٹ پوسٹنگ, اور آپ آف پیج SEO لکھ سکتے ہیں, گیسٹ بلاگنگ لکھ سکتے ہیں, آپ کنٹینٹ رائٹنگ وغیرہ لکھ سکتے ہیں. جو فیلڈ آپ کے پاس ہے, آپ کے پاس اسکل ہے, آپ وہ یہاں پر لکھ کر سرچ کر سکتے ہیں. لائک میں یہاں پہ سمپل وے میں لکھ رہی ہوں گیسٹ بلاگنگ. گیسٹ بلاگنگ لکھنے کے بعد انٹر کر دینا. اگر آپ آگے گروپ لکھنا چاہتے ہیں, ڈائریکٹ گروپس پہ جانا چاہتے ہیں تو ویل اینڈ گڈ. دیکھیں جب ہم نے وہاں پہ گروپس پہ کلک کر کے اس کی سرچ بار میں یہ لکھا ہے تو یہاں پہ گیسٹ پوسٹنگ, گیسٹ بلاگنگ والے ہی گروپس آ رہے ہیں. لیکن اگر آپ وہاں پر جا کے نہیں, یہاں سے ڈائریکٹ آپ نے سرچ بار میں گیسٹ بلاگنگ لکھا تو پھر ڈائریکٹ آپ کے پاس گروپس نہیں آئیں گے. یہاں پہ فلٹر اپلائی کرنا ہوگا. آپ نے سمپلی جسٹ گروپ پہ کلک کرنا ہے. اب دیکھیں جو گروپ میں نے جوائن کیے ہوئے نا, ویو پوسٹ ان کے آگے آ رہا ہے. جو گروپ میں نے جوائن نہیں کیے ہوئے ہوں گے ان کے آگے جوائن کا آپشن آ رہا ہوگا. یہاں سے اسکرول ڈاؤن کرتے ہیں, یہ دیکھیں یہ میں نے گروپ نہیں جوائن کیا ہوا, بلاگنگ اینڈ SEO گیسٹ پوسٹنگ, یہاں پہ یہ دیکھیں جوائن کا آپشن آ رہا ہے. اب اس کو جوائن کیسے کرنا ہے, سم ٹائم کچھ گروپس کے اوپر جو ہے نا وہ لگی ہوئی ہوتی ہیں, پرائیویسی لگی ہوئی ہوتی ہے کہ جیسے ہی آپ جوائن پہ کلک کرتے ہیں تو وہ پینڈنگ لکھا ہوا آ جاتا ہے, ویو پوسٹ نہیں لکھا ہوا آتا, پینڈنگ لکھا ہوا آ جاتا ہے. اس کی وجہ کیا ہوتی ہے کہ اس کے گروپ کے جو آنر, جو مینیجر وغیرہ ہوتے ہیں, جب آپ ریکویسٹ بھیجتے ہیں تو وہ پہلے آپ کی پروفائل کو وزٹ کرتے ہیں, اس کے بعد آپ کا پرپوزل ایکسیپٹ کرتے ہیں, آپ کو گروپ کے اندر وہ آنے دیتے ہیں کہ ہاں بھائی یہ ہماری فیلڈ کے اکارڈنگ ہے گروپ, ٹھیک ہے, اس سے ہمیں فائدہ ہو سکتا ہے, یا پھر یہ ہے کہ بندہ ہمارے گروپ میں آ سکتا ہے, یہ ہماری فیلڈ کے اکارڈنگ ہے. وہ پراپرلی دیکھتے ہیں کیسے, ایگزامپل کی بیس پہ, جیسے کہ مائی نیٹ ورک پہ میں جا رہی ہوں نا, ایک ایگزامپل دینے کے لیے میں آپ کو صرف سمجھا رہی ہوں. سپوز دیٹ مجھے اس بندے نے, ایک ایگزامپل بتا رہی ہوں, انہوں نے میرا گروپ جوائن کرنے کی مجھے ریکویسٹ بھیجی ہے, تو وہ لوگ کیا کرتے ہیں, جن کو ریکویسٹ آتی ہے وہ سمپلی پروفائل کے اوپر کلک کرتے ہیں, سب سے پہلے پروفائل وزٹ کرتے ہیں, اس بندے کا نام, پکچر, اس کا ڈسکرپشن وغیرہ سب کچھ ریڈ کرتے ہیں. ویسے یہ میرے اسٹوڈنٹ ہے محمد شاہد, تو یہاں پہ اسکرول ڈاؤن کیا, وہ ساری اس طرح پروفائل وزٹ کرتے ہیں. اگر تو پروفائل اچھی ہو, پروفائل یعنی مرضی کے مطابق ہے, یہ بندہ اچھی سروسز دے رہا ہے, جیسے کہ انہوں نے یہاں پہ ایک پوسٹ کی ہوئی ہے اس ویب سائٹ کی, ٹھیک ہے, سمپلی ہم ان کی پوسٹ کو یہ اوپن کر کے دیکھتے ہیں, یہ دیکھیں کہ ان کے پاس یہ ملینر ویب سائٹ ہے. اگر ان کی ایکٹیویٹیز اچھی ہوگی تو obviously ان کا کنیکشن جو ہے ایکسیپٹ کیا جائے گا, یا پھر یہ ہے کہ ان کو گروپ کے اندر آنے کی اجازت دی جائے گی. اس طرح جیسے یہاں سے ہم یہ ریکویسٹ ایکسیپٹ کر رہے ہیں, سیم ایز اٹ از گروپ کے اندر بھی ایسے ہی آتی ہے. ایک اسٹیپ چلے جاتے ہیں جی بیک, اور وہاں پر جا کے ہم اپنے گروپس کے اکارڈنگ جو ڈسکس کر رہے تھے وہ کرتے ہیں. میں نے یہ پریکٹیکل اس لیے دکھایا ہے آپ کو کہ جب بھی ہم کسی کو ریکویسٹ بھیجتے ہیں گروپ جوائن کرنے کی, تو ہمارے پاس سیم ایز اٹ از یہی سارے کا سارا پروسیس جو ہے وہ شو ہو رہا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, آپ نے گروپ کیسے جوائن کرنا ہے, کون سا گروپ جوائن کرنا ہے. فار ایگزامپل اسکرول ڈاؤن کیا, یہ ہمارے پاس گروپ ہے. سب سے پہلے آپ نے نام دیکھ لیا, آپ نے دیکھا 4000 ممبر, 4K ممبر یعنی 4000 ممبر ہے. یہ اس کا چھوٹا سا ڈسکرپشن ہے, آپ سمپلی اس پہ کلک کریں. آپ سب سے پہلے گروپ کو وزٹ کریں, کتنے ممبرز ہیں, گروپ کس طرح کا ہے, ایکٹیویٹیز کیا چل رہی ہیں اس گروپ کے اندر. اگر تو آپ کو مناسب لگے کہ یہ گروپ اچھا ہے اور لوگوں کی ایکٹیویٹیز جو ہے وہ اچھی جا رہی ہیں, تو پھر آپ اس گروپ کو جوائن کر سکتے ہیں. ادروائز آپ جتنی زیادہ آڈینس والا گروپ جوائن کریں گے اتنا زیادہ آپ کے لیے بہتر ہوگا. اگر آپ جوائن کرنا چاہتے ہیں گروپ, آپ نے سمپلی یہاں سے جوائن کر دینا, جوائن گروپ پہ کلک کر دینا ہے. جیسے ہی جوائن گروپ پہ کلک کیا, آپ یہ دیکھیں ان کی کچھ ریکوائرمنٹس وغیرہ ہوتی ہیں جو آپ کے سامنے آ گئی ہیں. آپ نے کنٹینیو ٹو گروپ کر دینا ہے. جیسے ہی آپ نے کیا, آپ اس گروپ کے اندر ایڈ ہو چکے. اگر تو آپ کو یہاں پہ اسٹارٹ اے پوسٹ کا آپشن مل رہا ہے, آپ کی ریکویسٹ پینڈنگ میں نہیں گئی. اگر تو یہاں پہ پوسٹ کا آپشن نہیں آ رہا, اٹ مینس کہ ابھی آپ کو اپروو نہیں کیا گیا, آپ کو ابھی اجازت نہیں دی گئی کہ آپ اس گروپ کے اندر جو ہے وہ کیا کر سکیں, پوسٹ کر سکیں. یہاں پہ آپ ووٹ پول کر سکتے ہیں, ویڈیوز اپلوڈ کر سکتے ہیں, فوٹوز اپلوڈ کر سکتے ہیں. ٹھیک, تو یہ جیسے میں نے پوسٹ کرنا اپنی پریویس ویڈیو میں سکھائی تھی, آپ نے سمپلی اسی ویڈیو کو, میں ڈسکرپشن میں لنک دے دوں گی, آپ نے سمپلی اسی ویڈیو کو واچ کرنا ہے اور سیم ایز اٹ از اسی میتھڈ کے مطابق آپ نے یہاں پر پوسٹ کر لینی ہے. ٹھیک ہے,
اب یہاں سے کلائنٹ آپ کو کیسے مل سکتے ہیں؟ آپ نے مثال کے طور پر یہ میں نے تو ایک گروپ جوائن کر کے دکھایا نا، آپ نے دن کے 2 گروپ جوائن کرنا شروع کیے تو ایک ہفتے میں آلموسٹ آپ کے پاس ہو گئے 12 سے 14 گروپ. ایک ایگزامپل بتا رہی ہوں، 12 سے 14 گروپ آپ کے پاس ہو گئے. اب آپ نے کرنا کیا ہے، ڈیلی بیس پہ ان گروپ کے اندر 2 پوسٹیں آپ نے کرنا شروع کر دینی. جیسے جیسے وہ پوسٹز لوگ آپ کی دیکھیں گے وہ آپ کے ساتھ کنیکشن کرنا شروع کریں گے. جیسے جیسے آپ کے کنیکشن انکریز ہوں گے آپ کی پروفائل رینک کرے گی، اور جب پروفائل رینک کرتی ہے تو کلائنٹ ٹرسٹ کرتے ہیں، یہ آپ کا پورٹ فولیو بن جاتا ہے. اسی گروپ کے اندر آپ جب پوسٹ کریں گے کلائنٹ آٹومیٹیکلی آپ کے ساتھ رابطہ کریں گے. پوسٹ آپ کی کس طرح کی ہونی چاہیے، یہ آپ نے کیا کرنا ہے، جو ویب سائٹس جن کے ساتھ آپ کی ڈیلنگ ہوئی ہوئی ہے آپ نے ڈیلی بیس پہ ان گروپس کے اندر پوسٹ کرنی ہے. پوسٹ کیسی کرنی چاہیے اور ہمیں کلائنٹس کیسے ملیں گے یہ میں آپ کو بتاتی ہوں. آپ نے سمپلی کیا کرنا ہے، آپ کے پاس ایک ویب سائٹ ہے، سپوز دیٹ جیسے میں نے ابھی اپنے اسٹوڈنٹ کی جو ہے وہ اوپن کی تھی ایک پوسٹ بالکل سیم ایز اٹ از. مثال کے طور پر میرے پاس ویب سائٹ ہے medium.com. ٹھیک ہے، یہ ایک ملینر ویب سائٹ ہے. ایک ایگزامپل بتا رہی ہوں کہ میری اس ایڈمن کے ساتھ ڈیل ہوئی ہے. آپ کی جن ایڈمن کے ساتھ ڈیل ہوئی ہوگی نا، آپ نے سمپلی انہیں کی ویب سائٹ کو پک کرنا ہے. پک کرنے کے بعد آپ نے آ جانا ہے نیو ٹیب میں، اور یہاں پہ آ کر آپ نے لکھ لینا ہے ٹریفک چیکر. ٹھیک ہے، یہاں پہ آپ نے لکھ لینا ہے ٹریفک چیکر. جیسے ہی ٹریفک چیکر لکھیں گے یہاں پہ ایچ آر ایف کا بھی نظر آ رہا ہے آپ کو، اس کے علاوہ آپ کو سیمرش کا بھی نظر آ رہا ہے. ایک بار آپ نے ایچ آر ایف کا اوپن کر لینا ہے، ایک بار آپ نے سیمرش کو اوپن کر لینا ہے. اوپن کرنے کے بعد ہم کریں گے کیا، یہاں سے سمپلی آپ نے ڈومین اوور ویو پہ چلے جانا ہے. ڈومین اوور ویو پہ جانے کے بعد آپ نے یہاں سے کنٹرول وی کر کے اس ویب سائٹ کا یو آر ایل پٹ کر کے سرچ پہ کلک کر دینا. جیسے ہی آپ سرچ پہ کلک کریں گے سمپلی یہ جو ہماری ویب سائٹ کا سٹارٹنگ ایریا ہوتا ہے نا، یہاں سے لے کر یہاں تک آپ نے اس کے ایک اسکرین شاٹ لے لینا ہے. کیسے، آپ کی لیپ ٹاپ کی اس کے اوپر ہوتا ہے، لیپ ٹاپ کے اوپر ایک ونڈو کا بٹن ہوتا ہے اور ایک پرنٹ اسکرین کا ہوتا ہے. ونڈو کے بٹن کو ہولڈ کر کے پرنٹ اسکرین کے بٹن کو پریس کریں گے تو آپ کا اسکرین شاٹ اوکے ہو جائے گا. اب آپ نے کیا کرنا ہے، آ جانا ہے لنکڈ ان کے اوپر. لنکڈ ان پہ واپس آنے کے بعد مثال کے طور پر میں نے آپ کے سامنے یہ گروپ یہ جوائن کیا ہوا تھا فار ایگزامپل. ٹھیک ہے، اس کو اوپن کیا، میں اس کے اندر پوسٹ کرنا چاہ رہی ہوں. اسٹارٹ اپ پوسٹ کے اوپر میں نے کلک کر دینا ہے. یہاں پہ میں کوئی سے بھی کی ورڈ لکھ لوں گی، مثال کے طور پر رینک یور ویب سائٹ. یہ لکھنے کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، یو آر ایل کو کر لینا ہے کاپی. یہاں سے اس یو آر ایل کو کاپی کرنے کے بعد آپ نے واپس آنا ہے لنکڈ ان میں، کنٹرول وی کر دینا آپ نے. یہاں پہ یو آر ایل پیسٹ کے جیسے ہی آپ اسپیس دیں گے یہاں پہ اس ویب سائٹ کا لوگو وغیرہ ڈیش بورڈ جو ہوتا ہے یا لوگو ہوتا ہے وہ شو ہو جاتا ہے. آپ نے یہاں سے سمپلی کراس کر دینا، ہمیں اس کی ضرورت نہیں ہے. کیوں؟ کیونکہ اگر وہ لوگو لگ جائے آپ پوسٹ کریں تو پھر آپ کی پوسٹ بہت چھوٹی سی نظر آتی ہے. ٹھیک ہے، ہم نے ایک سمپل کی ورڈ لکھتے ہیں رینک یور ویب سائٹ ان گوگل آن فرسٹ پیج ود دا ہیلپ آف medium.com. یعنی اس ویب سائٹ کے ساتھ آپ اس پوسٹ کو اس پیج پہ پوسٹ کر سکتے ہیں. اب آپ نے کیا کرنا ہے، اگر آپ پوسٹ کو اٹریکٹیو بنانا چاہتے ہیں آپ یہاں سے سمپلی انٹر کریں. یہاں پہ آپ اس ویب سائٹ کا ڈی اے چیک کر کے آگے لکھ دیں لائک 95 لکھ دیتے 95 پلس لکھ دیتے. ایک ایگزامپل بتا رہی ہوں، اگین آپ نے انٹر کرنا ہے، آگے آپ نے لکھ دینا ہے ڈی آر، آپ نے 96 لکھ دینا ہے. ایک ایگزامپل بتا رہی ہوں آپ لوگوں کو. ٹھیک ہے، یہاں سے اس کے بعد آپ نے آ جانا ہے ٹریفک کے اوپر. ٹریفک آپ اس کی سمپلی یہاں پر جو بھی آپ نے دیکھی ہے جتنے ملین بھی تھی، لائک ابھی ہم نے سیمرش کے اوپر دیکھی ہے نا یہ اس کی ٹریفک یہاں پہ 45.6 ملین. تو ہم کیا کریں گے، یہاں پہ آنے کے بعد 45.6 ملین کر دیں گے. یہ ہم نے ایک پوسٹ کو اٹریکٹیو بنانے کے لیے یعنی اس کی ڈیٹیلز لکھنے کے لیے یہاں پہ ہم نے یہ ڈی اے ڈی آر وغیرہ اس کا مینشن کر دیا. اس کے بعد آپ نے لگا دینے ہیش ٹیگ. ہیش ٹیگ آپ کیا کریں گے، گیسٹ پوسٹنگ. اس کے بعد آپ ہیش ٹیگ اس کے بعد آپ ہیش ٹیگ گیسٹ بلاگنگ. یہ آپ نا چیٹ جی پی ٹی سے بھی لکھوا سکتے ہیں. آپ تو ڈیپ سیک آگے آپ اس کی بھی ہیلپ لے سکتے ہیں. اس طرح کر کے آپ نے ہیش ٹیگ لگا رہے ہیں. لگانے کے بعد کراس کریں گے سمپلی آپ نے گیلری میں جانا ہے، جو اسکرین شاٹ لیا ہوا ہوگا اس ویب سائٹ کی ٹریفک کا آپ نے اس کو پیسٹ کر دینا ہے. یہاں پہ آئے، یہ ہمارے پاس وہ اسکرین شاٹ تھا، ہم نے اس کو لیا تھا اوپن کیا اور اس کو ہم سمپلی نیکسٹ کر دیتے ہیں. جیسے ہی نیکسٹ کیا اب یہ دیکھیں گے اس ویب سائٹ کا اسکرین شاٹ آ رہا ہے. آنے کے بعد سمپلی آپ نے بسم اللہ پڑھ کے پوسٹ کر دینی. جیسے ہی آپ نے پوسٹ کیا اب دیکھتے ہیں کہ ہماری پوسٹ اس طرح کی پوسٹ نظر آ رہی ہے. جب ویب سائٹ کا باقاعدہ طور پہ یو آر ایل نظر آئے گا، اس کی ٹریفک نظر آئے گی تو لوگ اس چیز کے بارے میں جاننا پسند کریں گے، آپ کے ساتھ جو ہے وہ کنیکشن کریں گے. ٹھیک ہے، یہ ڈمی بیس پہ میں نے ایک پوسٹ کیا. آپ نے کیا کرنا ہے، سمپلی اس طرح ایک medium.com سے اسکرین شاٹ لینا ہے. اس طرح آپ نے ایک ایچ آر ایف کے ٹول سے ٹریفک چیک کر کے اس کا ایک اسکرین شاٹ لینا ہے. آپ کی جن ویب سائٹس کے ساتھ ڈیل ہوئی ہے آپ ان ویب سائٹس کی جو ہائیلی رینک ہے ان کی ڈی اے پی اے وغیرہ یہاں پر مینشن کریں. آپ نے اس کی پرائز مینشن نہیں
کرنی, टैग मेंशन नहीं करना, कुछ भी नहीं. जब वो बंदा आपके साथ कनेक्शन करेगा, आपने उसका अप्रूव करके जब वो आपके इनबॉक्स में आ जाएगा, इनबॉक्स में आपने उसको उसकी प्राइस और ये सारी चीजें बतानी. अगर इस तरह की पोस्टेज आप ग्रुप को ज्वाइन करके उनके अंदर करते हैं तो इंशाल्लाह ताला आप देखिएगा आपको बहुत जल्दी जो है वो क्लाइंट मिलेंगे. इसके अलावा ये है कि लोग आप पे ट्रस्ट करना शुरू करेंगे और आपकी प्रोफाइल जो है वो रैंक होना आहिस्ता आहिस्ता शुरू हो जाएगी. ये क्लाइंट्स को लेने का, ग्रुप के अंदर से क्लाइंट्स को लेने का बेहतरीन तरीका है. जो पोस्ट आप अपने पेज के ऊपर होम पेज पे कर रहे हैं वही पोस्ट आप अपने उन ग्रुप्स के अंदर कर दें जिन ग्रुप को आपने ज्वाइन किया हुआ है. तो इस तरह आप मजीद क्लाइंट्स ले सकते हैं. फर्स्ट आज हमने क्वेश्चन क्लियर करना है कि फर्स्ट सेकंड थर्ड डिग्री कनेक्शंस जो है वो लिंक्डइन के ऊपर क्या होते हैं. सबसे ज़्यादा आसान अल्फाज में समझाऊंगी. एग्जाम्पल अगर मैं आपको बताऊं एक छोटी सी डेफिनेशन के थ्रू, तो फर्स्ट डिग्री कनेक्शन वो होता है जो बंदा डायरेक्ट आपसे कनेक्शन करता है. एक बंदा है, उसने फॉर एग्जांपल आपकी आईडी को सर्च किया, वो आपके साथ कनेक्शन करने के लिए आ गया, फर्स्ट टाइम उसने कनेक्शन बिल्ड किया, या फिर उस बंदे ने आपको रिक्वेस्ट भेजी, आपने एक्सेप्ट की, या फिर आपने उस बंदे को रिक्वेस्ट भेजी और उसने एक्सेप्ट की, तो दिस इज आल्सो कॉल्ड फर्स्ट डिग्री कनेक्शन, क्योंकि वो फर्स्ट टाइम आपके साथ अटैच होने के लिए जा रहा है. इसके अलावा जिस पर्सन ने आपके साथ कनेक्शन किया, उसका अगर जो दोस्त है जिसने पहले से उसके साथ कनेक्शन किया हुआ है, अगर वो उसका दोस्त भी आपके साथ कनेक्शन करता है तो वो आपकी प्रोफाइल के ऊपर सेकंड डिग्री कनेक्शन के साथ शो हो रहा होगा. जैसे कि आप लोगों को यहाँ पर दिखाई दे रहा है, ये एक प्रोफाइल है और इसके साथ सेकंड डिग्री कनेक्शन जो है वो मेंशन हुआ हुआ है. इट मींस कि जो कनेक्शन मेरा ऑलरेडी पहले था, ठीक है, और यही उसी का कनेक्शन है, उसी का फ्रेंड है जो मेरे साथ कनेक्ट होने के लिए जा रहा है. तो इसे लिंक्डइन ने सेकंड डिग्री कनेक्शन का जो है वो दे दिया. जब आप इनकी आईडीज के ऊपर जाते हैं तो जो कनेक्शन आपकी आईडी के ऊपर ऑलरेडी पहले से आए हुए होते हैं, ये आपको शो हो रहा होगा यहाँ पे. लिंक्डइन खुद ब खुद ये शो करवा देता है म्यूचुअल कनेक्शन, कि ये आपके पहले कनेक्शन के अंदर लोग जो है ये इसके साथ ऐड हैं या आपके साथ ऐड हैं, लेकिन जो सेकंड पर्सन होगा, जो जिसने फर्स्ट कनेक्शन आपके साथ किया हुआ होगा, उसका दोस्त अगर आपके साथ कनेक्शन करता है तो वो सेकंड डिग्री कनेक्शन कहलाएगा. इसी तरह थर्ड डिग्री कनेक्शन, यानी फर्स्ट हो गया आपका दोस्त, सेकंड हो गया आपके दोस्त का दोस्त, एंड थर्ड डिग्री कनेक्शन में ये होता है कि उन जो आपका फर्स्ट कनेक्शन था उसके साथ भी उसका कनेक्शन हुआ है और सेकंड कनेक्शन के साथ भी हुआ है, तो वो थर्ड डिग्री कनेक्शन होगा. ठीक है, आपके दोस्त के दोस्त का दोस्त जो है वो थर्ड डिग्री कनेक्शन कहलाएगा. इसके ऊपर ये नहीं होता कि लिंक्डइन किसी को फर्स्ट पोजीशन दे रहा है कि भाई ये अच्छा काम कर रहा है तो ये पहले नंबर पे तो इसलिए फर्स्ट लिखा होगा, दूसरा थोड़ा बेहतर काम करे तो वो सेकंड पे होगा, या उससे थोड़ा कम लेवल पे कोई काम करे तो वो थर्ड पे होगा. ऐसा नहीं होता, बल्कि जिसने डायरेक्ट कनेक्शन किया आपके साथ वो फर्स्ट डिग्री कनेक्शन हो गया. जैसे कि मैंने आपको ये अभी ये दिखा रही हूँ, फर्स्ट कनेक्शन इसने बंदे ने मेरे साथ खुद कनेक्ट किया था, ये फर्स्ट कनेक्शन हो गया. अब इसका जो दोस्त था इसने इसकी आईडी के ऊपर विजिट किया, जब उसने देखा कि मैं उसकी आईडी के अंदर ऐड हूँ तो उसने उसके थ्रू मेरे साथ भी कनेक्शन कर लिया. अब ये सेकंड डिग्री कनेक्शन हो गया. और फिर जो पर्सन उन दोनों को जानता था उसने उन दोनों के साथ भी कनेक्शन किया तो थर्ड मेरे साथ भी कर दिया, तो वो थर्ड डिग्री कनेक्शन कहलाएगा. ये थोड़े से कंसेप्ट हैं जो आप लोगों ने क्लियर लाजमी करने होते हैं, क्योंकि इसमें मेरे कुछ स्टूडेंट समझ रहे थे कि मैम जिनकी अच्छी परफॉर्मेंस होती है तो लिंक्डइन उनको बताता है कि आप फर्स्ट नंबर पे हो, सेकंड पे, थर्ड पे. ऐसा नहीं होता, बल्कि ये आपके जो कनेक्शंस बिल्ड हो रहे होते हैं, जो आपके लिंक्डइन के ऊपर फैमिली बन रही होती है, ये उनके लिए क्राइटेरिया जो है वो लिंक्डइन ने सेट करके रखा हुआ है. तो लिंक्डइन की ऐसी टिप एंड ट्रिक्स जिनको फॉलो करने के बाद आपकी प्रोफाइल चंद दिनों के अंदर अंदर बूस्ट कर जाएगी. अब ये टिप एंड ट्रिक्स कौन सी हैं ये बताने वाली हूँ मैं इस वीडियो में. मुकम्मल वीडियो को देखना है, एक सेकंड के लिए भी स्किप नहीं करना, क्योंकि इसके अंदर ऐसे पॉइंट्स में रिकवर करने के लिए जा रही हूँ जिन पॉइंट्स को आप मद्देनज़र रख के अगर काम करते हैं तो आपको क्लाइंट को अप्रोच नहीं करना पड़ेगा, बल्कि क्लाइंट आपसे खुद रब्ता करेगा. अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम कौनैन ज़ारा है. जैसे कि आप जानते हैं कि हमारे यूट्यूब चैनल के ऊपर हम प्रॉपर गेस्ट पोस्टिंग की सीरीज़ को लेकर चल रहे थे और उसके अंदर अब हमारी फ्रीलांसिंग जो है वो स्टार्ट हो चुकी है. फ्रीलांसिंग में हम रिकवर कर रहे हैं लिंक्डइन को. आज हम ऐसी एक वीडियो बनाने के लिए जा रहे हैं जिसके अंदर हम सीखेंगे कि लिंक्डइन के ऊपर आप अपनी प्रोफाइल को रैंक करके क्लाइंट्स को खुद तक कैसे लेकर आ सकते हैं, ज़्यादा कनेक्शन कैसे बिल्ड कर सकते हैं, और आप लिंक्डइन के थ्रू गेस्ट पोस्टिंग के अंदर रहकर अर्निंग कैसे कर सकते हैं. अगर आप ये स्टेप्स फॉलो कर लेते हैं कुछ दिनों के लिए, आपके अकाउंट के ऊपर रीच और क्लाइंट दोनों खुद ब खुद आना शुरू हो जाएंगे. सबसे पहला पॉइंट, लिंक्डइन प्रोफाइल ऑप्टिमाइजेशन. लिंक्डइन की प्रोफाइल को आप ऑप्टिमाइज कैसे कर सकते हैं. पहली, आप अपने बैनर और अपनी प्रोफाइल पिक्चर को इस तरह का बनाएं ताकि आपकी प्रोफाइल के ऊपर कोई भी अगर पर्सन लैंड करता है तो वो आपकी प्रोफाइल के ऊपर स्टे करे. ऐसे नहीं कि वो देखते ही आपको नॉन प्रोफेशनल समझ के उस चीज़ को जो है वो लीव कर जाए. अब ये कैसे पॉसिबल हो सकता है. आपकी प्रोफाइल पिक्चर क्लियर बैकग्राउंड के साथ बिल्कुल प्रोफेशनल होनी चाहिए. अगर आप बॉय हैं, आप किसी 3 पीस में या किसी ऑफिस यूनिफॉर्म के अंदर अपनी अगर पिक्चर बनाते हैं तो वो ज़्यादा बेस्ट. अगर
लड़कियां मेरी ये वीडियोस देख रही हैं तो आप एक अच्छा सा प्रोफेशनल अपना लोगो भी डिज़ाइन कर सकती हैं, जो कि गेस्ट पोस्टिंग के हवाले से हो सकता है। ऑलरेडी पहले मैं ग्राफिक डिज़ाइनिंग के अंदर सिखा चुकी हूँ कि आप लोगो डिज़ाइनिंग वगैरह जो है वो कैसे कर सकते हैं। एंड फीमेल अगर अपनी हिजाब में भी पिक्चर वहाँ पे अपलोड करना चाहती हैं तो वो भी कर सकते हैं, क्योंकि लिंक्डइन इस चीज़ को एक्सेप्ट करता है। इसी के अंदर सेकंड हमारा ऑप्शन आ जाता है बैनर। बैनर किस तरह का होना चाहिए? बैनर के अंदर आपकी सर्विसेज का इजहार लाजमी होना चाहिए, यानी आपकी सर्विसेज उसके अंदर इस तरह की इंसर्ट की गई हो कि देखने वाले बंदे को वाज़ह तौर पे पता चल जाए कि ये बंदा किस चीज़ की सर्विसेज दे रहा है। जैसे फॉर एग्जांपल आप ये कह सकते हैं कि आप अपना नाम लिखने के बाद नीचे गेस्ट पोस्टिंग एंड कंटेंट राइटिंग स्पेशलिस्ट लिख सकते हैं, गेस्ट ब्लॉगिंग एंड कंटेंट राइटिंग एक्सपर्ट आप लिख सकते हैं। यानी मुख्तलिफ तरह के ऐसे कीवर्ड्स हैं जिनका इस्तेमाल करते हुए आप अपना बैनर अच्छा डिज़ाइन कर सकते हैं, जैसे कि डिजिटल मार्केटिंग, एसईओ, कंटेंट राइटिंग, गेस्ट पोस्टिंग, जो चीज़ें मैं सिखा चुकी हूँ आपको, मैं उनकी बात करूँ। आपने ये अपने बैनर के अंदर वाज़िया तौर पे अपने नाम के साथ अपनी स्किल्स को लाजमी मेंशन करना है। ये लिंक्डइन प्रोफाइल ऑप्टिमाइजेशन के अंदर पहला पॉइंट था आपका कि आपने अपनी प्रोफाइल पिक्चर एंड आपने अपना बैनर जो है वो क्लियर और बेस्ट बनाना है। सेकंड आपका ऑप्शन आ जाता है हेडलाइन। हेडलाइन क्या होती है? यहाँ पे आपको दिखाई दे रही होगी, समटाइम इसके अंदर जस्ट स्टूडेंट फ्रीलांसर मेंशन कर देते हैं, डिजिटल मार्केटिंग एक्सपर्ट मेंशन कर देते हैं, लेकिन अगर आप इस हेडलाइन के अंदर अपनी स्किल्स को मेंशन करते हैं तो आपकी प्रोफाइल एसईओ ऑप्टिमाइज होगी, क्योंकि जो भी क्लाइंट आपकी प्रोफाइल को अगर सर्च करेगा कीवर्ड के थ्रू तो आपकी प्रोफाइल उनके सामने शो होगी। कीवर्ड जैसे कि गेस्ट पोस्टिंग, कंटेंट राइटिंग, ग्राफिक डिजाइनिंग, डिजिटल मार्केटिंग वगैरह, एसईओ वगैरह, अगर आप इस तरह की हेडलाइन जो है वो तैयार करते हैं, कोई भी पर्सन अगर ये कीवर्ड लिख के सर्च करता है तो उसकी बुनियाद पर आपकी प्रोफाइल उसके सामने शो करवाई जाएगी, चाहे वो किसी भी कंट्री से ताल्लुक रखता हो। थर्ड पे आपका आ जाता है अबाउट सेक्शन, जिसे हम समरी भी कहते हैं। अब वो किस तरह का होना चाहिए? शॉर्ट सा होना चाहिए। जितना शॉर्ट होगा और आपने उसके अंदर अपनी चीजें अगर डिफाइन की हुई होंगी तो वो ज्यादा बेहतर होगा। जैसे कि शॉर्ट सा आप ये कह सकते हैं, आई हेल्प बिजनेसेस इंक्रीज ट्रैफिक थ्रू हाई क्वालिटी बैकलिंक्स, या फिर हाई क्वालिटी गेस्ट पोस्टिंग। जो आपकी स्किल है उसको लाजमी समरी के अंदर भी एक बार रिपीट करें। कैसे? एक बार आपका वो रिपीट हो गया आपके बैनर के अंदर, दूसरी बार आपकी हेडलाइन के अंदर, तीसरी बार अब आपकी समरी के अंदर रिपीट होने के लिए जा रहा है। अगर आप उस बंदे को ये लिखते हैं कि मैं आपके बिजनेस को रैंक करूंगा थ्रू गेस्ट पोस्टिंग के या ऑफ पेज एसईओ के या फिर डिजिटल मार्केटिंग के, तो वो आपका कीवर्ड वहां पे भी एक बार दोबारा से रिपीट हो रहा है। लिंक्डइन प्रोफाइल ऑप्टिमाइजेशन के अंदर चौथा पॉइंट फीचर्ड सेक्शन। उसका मतलब यानी आप अपने फाइवर की गिग्स, जो आपके अपवर्क का अकाउंट है, जो आपके iCopify का अकाउंट है, इनके लिंक्स एज अ पोर्टफोलियो बेस के ऊपर आप यूज कर सकते हैं। अगर आप पोर्टफोलियो बेस के ऊपर यहाँ पे लिंक डालते हैं तो क्लाइंट के लिए बहुत ज्यादा ईजी होता है कि वो जैसे ही आपकी प्रोफाइल के ऊपर लैंड करे और उसको एक जस्ट लिंक हो, लिंक की मदद से प्रॉपर पोर्टफोलियो के ऊपर आपके विजिट करे और उसको मजीद आपसे किसी किस्म के भी काम की कोई भी वीडियोस या फिर कोई भी प्रूफ या फिर कोई भी प्रीवियस वर्क जो है वो मांगने की जरूरत ना हो, ऑलरेडी पहले से वहां पर मौजूद हो। ये आपकी लिंक्डइन प्रोफाइल ऑप्टिमाइजेशन की मैं बात कर रही हूँ, जिसका मैंने आपको चौथा पॉइंट बताया। अब इसमें पांचवा पॉइंट है, आपने जो अपनी स्किल्स ऐड करनी है कम से कम 3 से 5 ऐड करनी है। यानी जैसे हम गेस्ट पोस्टिंग के अंदर काम करें, मैंने अपने स्टूडेंट को सिखाया, तो आप गेस्ट पोस्टिंग, कंटेंट राइटिंग, ऑफ पेज एसईओ एक्सपर्ट, डिजिटल मार्केटिंग, एसईओ वगैरह ये आप डाल सकते हैं, क्योंकि इस स्किल्स के अंदर भी मेंशन करने से ये होता है जब भी कोई बंदा इन स्किल्स के मुतालिक कीवर्ड लिखकर सर्च करता है तो फौरन से आपकी प्रोफाइल उनके सामने जाएगी। ये लिंक्डइन प्रोफाइल ऑप्टिमाइजेशन के 5 पॉइंट थे कि अगर आप इन 5 चीज़ों के अंदर अपनी सर्विसेज के नाम को रिपीट करते हैं, अपनी कीवर्ड को रिपीट करते हैं, एज अ हैशटैग की बुनियाद पर अगर आप लोग यूज करते हैं तो आपकी प्रोफाइल जो है वो अच्छे तरीके से रैंक कर सकती है। अब सेकंड पार्ट को हम डिस्कस करते हैं, लिंक्डइन कंसिस्टेंसी। लिंक्डइन कंसिस्टेंसी क्या होती है? सबसे पहला पॉइंट, हफ्ते में कम से कम 3 पोस्टेज आपने लाजमी करनी है। आपकी कंटेंट की टाइप क्या होनी चाहिए? आपकी कंटेंट की टाइप एजुकेशनल भी हो सकती है, जैसे व्हाट इज गेस्ट पोस्टिंग, आपने ऊपर क्वेश्चन लिखा, नीचे आप उसी को डिफाइन करें कि गेस्ट पोस्टिंग क्या है, या फिर आप गेस्ट पोस्टिंग के अंदर काम कैसे कर सकते हैं, आपने ये लिख दिया। इसके अलावा आप केस स्टडीज का यूज कर सकते हैं, उसमें आप ये लिख सकते हैं, हाउ वन बैकलिंक इंक्रीज ट्रैफिक 40%, यानी एक बैकलिंक आपकी 40% ट्रैफिक को कैसे इंक्रीज कर सकता है, उसको आप थोड़ा सा डिफाइन करवा लें। इसमें आप चैट जीपीटी की भी मदद ले सकते हैं, इससे आपकी प्रोफाइल बहुत अच्छे तरीके से रैंक करती है, क्योंकि लोगों को पता चलता है कि इस बंदे के पास स्किल के अकॉर्डिंग नॉलेज है जो हमारे साथ शेयर कर रहा है। अक्सर जब क्लाइंट्स आके आपकी प्रोफाइल के ऊपर ये चीज़ें भी देखते हैं तो वो बहुत ज़्यादा इंप्रेस होते हैं, उनको पता होता है कि इनको वेबसाइट के मुतालिक कोई ना कोई ऐसी चीज़ें जो है वो उनके बारे में ज़्यादा बेहतर पता है, ताकि वो आपसे अपनी वेबसाइट के बारे में जो है वो काम करवाना पसंद करें। इसी के अंदर आप थर्ड पे ये पॉइंट यूज़ कर सकते हैं, पोस्ट के लिए पर्सनल जर्नी यूज़ कर सकते हैं कि आपने विदाउट इन्वेस्टमेंट $0 से कैसे स्टार्ट किया था, आप ये भी शेयर कर सकते हैं। ये भी आपकी पोस्ट के अंदर इंक्लूड हो सकता है। तो हफ्ते में कम से कम 3 पोस्टेज आप लोगों ने लाजमी करनी है। इसके अलावा आपने एंगेजमेंट ट्रिक्स जो होती है वो यूज करनी है। जैसे आप क्वेश्चन लिख रहे हैं, व्हाट डू यू थिंक अबाउट गेस्ट पोस्टिंग, गेस्ट पोस्टिंग के मुतालिक आपका क्या ख्याल है, ये आप जब सवाल पूछते हैं तो उसके नीचे लोग आके कमेंट करते हैं, आपकी पोस्ट को लाइक करते हैं, उससे आपकी रीच जो है वो एक्सटेंड होती है, एंगेजमेंट जो है वो बढ़ती है। और इन पोस्ट्स के नीचे आपने रेलिवेंट हैशटैग जो है वो लाजमी यूज करने हैं, जैसे कि एसईओ टिप्स,
हैशटैग गेस्ट पोस्टिंग हो गया, हैशटैग एसईओ टिप्स हो गया, हैशटैग ऑफ पेज एसईओ हो गया, इस तरह के हैशटैग्स आपने लाजमी यूज़ करने हैं। अब हमारा मेन थर्ड पार्ट आ चुका है इसी के अंदर, गेटिंग क्लाइंट डायरेक्टली। आप क्लाइंट डायरेक्टली कैसे हासिल कर सकते हैं, इसमें भी मैं आपको 4 से 5 पॉइंट बताऊंगी, आपने इनको भी नोट कर लेना है और इनके ऊपर अमल करना है ताकि आपकी भी प्रोफाइल अच्छे तरीके से रैंक करे और डायरेक्ट क्लाइंट्स जो है वो आप हासिल कर सकें। सबसे पहला पॉइंट, ऑप्टिमाइज फॉर सर्च। जैसे कि मैं पहले बता चुकी हूँ कि आपकी प्रोफाइल इस तरह की होनी चाहिए, आपने बैनर के अंदर भी कीवर्ड यूज़ कर लिए, हेडलाइन के अंदर भी यूज़ कर लिए, समरी के अंदर भी यूज़ कर लिए, स्किल्स के अंदर भी यूज़ कर लिए। आपने अपनी स्किल के कीवर्ड्स को बार बार रिपीट करना है इन 4 से 5 चीज़ों के अंदर। जब आप ये रिपीट करेंगे उसके बाद आपकी जो प्रोफाइल है वो सर्चेबल हो जाएगी कि अगर कोई भी पर्सन आके इस कीवर्ड को सर्च करता है तो आपकी प्रोफाइल उसके सामने जाए। अब इसी के अंदर आपने जो क्लाइंट खुद ब खुद लेने, इसके अंदर सेकंड पॉइंट, नेटवर्किंग एंड आउटरीच। आप अपनी नीच के पीपल्स को ऐड करें। स्टार्टिंग में अगर आपकी न्यू प्रोफाइल है तो स्टार्ट में आप डेली बेस पे 5 कनेक्शंस रख लें, इससे ज़्यादा न रखिएगा क्योंकि जब ज़्यादा कनेक्शन आप लोग करते हैं तो लिंक्डइन आपको ब्लॉक कर देता है, आपकी प्रोफाइल को डिस्ट्रैक्ट कर देता है, ठीक है। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा ये कह लें कि 5 कनेक्शन अपनी फील्ड के अकॉर्डिंग जो लोग हैं उनके साथ लाजमी करें। अब इसके अकॉर्डिंग भी मैं पहले वीडियो अपलोड कर चुकी हूँ कि आपने किस तरह उन लोगों तक जाना है, जीरो से कनेक्शंस कैसे स्टार्ट करने हैं। यहाँ पे आपको उस वीडियो का थंबनेल नजर आ रहा होगा, आप इस वीडियो को जाके प्रॉपर देख लीजिएगा, आपको पता चल जाएगा कि किन लोगों के साथ आपने जाके कनेक्शन करना है। डायरेक्ट क्लाइंट हासिल करने के लिए तीसरा पॉइंट है, शो सोशल प्रूफ। आपने जो ऑर्डर क्लियर किया है उसकी एक अच्छी सी पोस्ट डिजाइन करें और उस पोस्ट को जाकर लिंक्डइन के ऊपर लगा दें। अगर आपने 200 रुपये की भी बचत की है उस ऑर्डर में, ठीक है, अगर आपने $200 की भी बचत की, आप लिंक्डइन के ऊपर जाके शेयर करें, भाई अल्हम्दुलिल्लाह 1 मोर ऑर्डर कंप्लीट, आपका ऑर्डर कंप्लीट हो गया। आप वहाँ पे जाके जो लाइव लिंक उस बंदे को आपने दिलवाया, लाइव लिंक को लास्ट से थोड़ा हाइड करें और स्टार्ट पे आप उसको थोड़ा सा शो करवा के कि इस वेबसाइट के ऊपर आपने अपने क्लाइंट की जो है वो गेस्ट पोस्ट लगवाई है, साथ जो भी क्लाइंट का रिव्यू जो है वो शॉर्ट फॉर्म में आप वो भी पोस्ट कर सकते हो। और जब भी आप क्लाइंट को काम क्लियर करके देते हो उससे रिव्यू लाजमी लिया करें क्योंकि मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है उसका रिव्यू, बाकी क्लाइंट्स को जो है वो अट्रैक्ट करता है। तो जो भी काम आप करें आपने वो प्रूफ लेके अपने लिंक्डइन के ऊपर लाजमी लगाना कि ये ऑर्डर जो है वो मैं क्लियर कर चुका हूँ। चौथा इसी के अंदर होता है इनबाउंड लीड्स। जब आपका कंटेंट वैल्यूएबल होता है तब क्लाइंट खुद ब खुद आपसे रब्ता करते हैं। कंटेंट किस तरह का, जैसे मैंने आपको बताया व्हाट इज़ गेस्ट पोस्टिंग एंड एक बैकलिंक के थ्रू आप 40% ट्रैफिक जो है वो कैसे हासिल कर सकते हैं, या फिर जो आपने ऑर्डर्स वगैरह क्लियर किए हुए होते हैं उनकी पोस्टर्स वगैरह करते हैं, तो वो चीज़ें आपके क्लाइंट को अट्रैक्ट करती हैं। अब नेक्स्ट हमने देख लिया सीक्रेट टिप्स। सीक्रेट टिप्स कौन सी हैं लिंक्डइन को रैंक करने के लिए, क्लाइंट्स लेने के लिए? लिंक्डइन के ऊपर ग्रुप्स को ज्वाइन करें जो एसईओ के हों, जो गेस्ट पोस्टिंग के हों, जो बैकलिंक्स के हवाले से हों, उन ग्रुप्स को आपने लाजमी ज्वाइन करना है। जो आप अपनी प्रोफाइल के ऊपर पोस्ट करते हैं वही पोस्ट आपने थोड़ा टाइम ठहर के उस ग्रुप के अंदर लाजमी करनी है ताकि जिन लोगों तक आपकी प्रोफाइल नहीं पहुंची उन लोगों तक भी पहुंचे और वो आपके साथ कनेक्शन करें। जब उनको किसी साइट की ज़रूरत हो तो वो आपसे लाजमी कॉन्टैक्ट करके आपसे वो साइट लाजमी बाय करें। आप अपनी प्रोफाइल का कस्टम यूआरएल बनाएं। कस्टम यूआरएल कैसे, जैसे कि आप यहाँ पर मेरी प्रोफाइल देख रहे हैं, ये यूआरएल बहुत सिंपल होता है। अगर कोई बाय नेम मेरी प्रोफाइल को सर्च करे डायरेक्टली मेरे लिंक्डइन के ऊपर आ जाएगा। अक्सर लोगों के कुछ इस तरह के लिंक्डइन के यूआरएल वगैरह नजर आ रहे होते हैं जो कि मेरी नज़र में बेहतर नहीं है। मैं अपने स्टूडेंट्स को ये कहती हूँ कि आप अपनी यूआरएल को जो है वो ऑटोमेटिकली चेंज करें, और ये भी ऑलरेडी पहले मैं वीडियो में बता चुकी हूँ। अगर नहीं आप लोगों ने देखा तो सिंपली आपने क्या करना है, पिछली वीडियोस को देख लेना, उसके अंदर मैंने सारा कुछ ये बताया हुआ है कि आप यूआरएल वगैरह जो है वो कैसे चेंज कर सकते हैं, जहाँ पे मैंने प्रोफाइल एडिट करने के बारे में बताया हुआ। इसके अलावा सीक्रेट टिप, वीकली एक पोल लाजमी क्रिएट करें। पोल कैसे, जैसे फॉर एग्जाम्पल आप एक क्वेश्चन लिखते हैं, क्या आप गेस्ट पोस्टिंग के बारे में जानते हैं? नीचे आपने ऑप्शन दे दिया जी, दूसरा आपने ऑप्शन दे दिया नहीं, तीसरा आपने ऑप्शन दे दिया थोड़ा बहुत। अब लोग वहाँ पे आके क्या करते हैं, अपना वोट पोल करते हैं। या फिर आप कोई अच्छा सा एक क्वेश्चन ले लें, चैट जीपीटी से जनरेट करवा सकते हैं, उसको कहेंगे मुझे ऐसा अच्छा सा क्वेश्चन दो जिसके ऊपर मैं पोलिंग जो है वो क्रिएट करूँ अपने लिंक्डइन के ऊपर, और लोग आके उसके ऊपर वोट पोल किए बगैर ना रह सके। उसके अंदर एंगेजमेंट बहुत ज़्यादा बढ़ती है। अब ये कुछ टिप्स थी लिंक्डइन के ऊपर अपनी प्रोफाइल को रैंक करने की। अगर आप लोगों ने 1 बाय 1 इन टिप्स को फॉलो कर लिया तो इसके अलावा और कोई मेथड नहीं है लिंक्डइन को रैंक करने का। ये मैं आपको बता रही हूँ क्योंकि कंसिस्टेंसी से अगर आप लोग इसके ऊपर वर्क करते हैं तो फिर तभी लिंक्डइन की प्रोफाइल जो है वो रैंक करती है। अगर आपको ये टिप्स पसंद आई हैं तो जल्दी से मेरी वीडियो को लाइक कर दें और इसको अपने दोस्तों के साथ, अपने फ्रेंड्स के साथ, अपने लिंक्डइन के अकाउंट पे या कहीं पे भी जहाँ पे भी आप अटैच है वहाँ पे लाजमी शेयर किया करें ताकि आपके साथ साथ दूसरे लोग भी जो हैं वो इस चीज़ को सीख सकें और वो भी इन चीज़ों को सीख के अपनी प्रोफाइल्स को मजीद आगे रैंक कर सके और अपनी अर्निंग में ज़्यादा इजाफा कर सके। क्योंकि ये सदका जारिया होता है कि अगर आपकी वजह से किसी ने कोई एक पॉइंट भी सीख लिया, किसी ने कोई अगर एक जुमला भी सीख लिया, तो शायद वो एक जुमला उसकी
पूरी ज़िंदगी बदल सकता है। अगर आप मेरे पेड कोर्स को ज्वाइन करना चाहते हैं तो दिए गए नंबर पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि हमारे पेड कोर्स के अंदर हम अपने स्टूडेंट को 2 माह के अंदर अंदर अर्निंग स्टार्ट करवा के देते हैं। अगर आप हमारे बताए हुए क्राइटेरिया के मुताबिक काम करते हैं तो जस्ट 2 माह में आप सीख भी जाते हैं और आपकी अर्निंग भी स्टार्ट हो जाती है। हम अपने कोर्स के अंदर सबसे पहले स्टूडेंट को बेसिक कंप्यूटर कोर्स करवाते हैं, देन हम अपने स्टूडेंट को एडवांस गेस्ट पोस्टिंग करवाते हैं, देन हम अपने स्टूडेंट्स को एडमिन डीलिंग का कोर्स करवाते हैं, ईमेल मार्केटिंग करवाते हैं, बिजनेस मैनेजमेंट करवाते हैं, कम्युनिकेशन स्किल करवाते हैं, देन बेसिक ग्राफिक डिज़ाइनिंग करवाई जाती है, एडवांस एआई का कोर्स करवाया जाता है, कंप्लीट कंटेंट राइटिंग, एसईओ ऑप्टिमाइज कंटेंट आप खुद से कैसे तैयार कर सकते हो फ्री टूल्स का यूज़ करते हुए, वो बताया जाता है। एंड लास्ट पे हम फ्रीलांसिंग करवाते हैं और फ्रीलांसिंग के अंदर बहुत सारे प्लेटफॉर्म हम क्रैक करना सिखाते हैं, जैसे हर तरफ से क्लाइंट जो है वो आ सके। तो अल्हम्दुलिल्लाह कोर्स के दौरान हमारे स्टूडेंट्स की अर्निंग स्टार्ट हो जाती है। अगर आप भी चाहते हैं कि 2 माह के अंदर अंदर सीख के आप अर्निंग के काबिल बने, आप दिए गए नंबर पर रब्ता कर सकते हैं। पर अकाउंट रिस्ट्रिक्ट हो गया, आप उसी लैपटॉप के अंदर उसी इंटरनेट को यूज़ करते हुए, उसी डाटा को यूज़ करते हुए अगर आप अकाउंट बना रहे हैं तो आप सबसे बड़ी बेवकूफ़ी कर रहे हैं। लिंक्डइन का अकाउंट रिस्ट्रिक्ट हो गया है, लेकिन वो कैसे? हमने तो एसईओ ऑप्टिमाइज प्रोफाइल बनाई थी। अब ऐसा कैसे पॉसिबल हो सकता है कि एसईओ ऑप्टिमाइज प्रोफाइल बनी हुई हो और लिंक्डइन का अकाउंट रिस्ट्रिक्ट हो जाए? इस तरह के कुछ कमेंट्स मुझे देखने के लिए मिल रहे हैं कि मैम आपने तो ऐसी ऑप्टिमाइज प्रोफाइल बनानी सिखाई थी और हमारा अकाउंट रिस्ट्रिक्ट हो गया। मैम ने साथ ये भी कहा था कि मैं आप लोगों के साथ टिप एंड ट्रिक्स शेयर करूंगी, और वो कौन सी टिप एंड ट्रिक्स हैं वो हमारी इस वीडियो के अंदर है। अस्सलाम वालेकुम, मोर टेक पर खुशामदीद। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज हमने अपनी वीडियो का स्टार्ट अपने स्टूडेंट्स की राय से लिया, उनके कमेंट से लिया कि मैम लिंक्डइन का अकाउंट रिस्ट्रिक्ट हो गया तो क्या हो गया। प्रॉब्लम का सोल्यूशन भी तो होता है, हर प्रॉब्लम हल होने के लिए आती है। ऐसे नहीं होता कि किसी प्रॉब्लम का कोई सोल्यूशन नहीं होगा, ऐसा कभी भी इस दुनिया के अंदर मुमकिन नहीं हो पाया। लिंक्डइन का अकाउंट रिस्ट्रिक्ट होना ऑलमोस्ट न्यू सेलर्स के साथ डेली बेस पर हो रहा है, लेकिन जो लोग इन टिप एंड ट्रिक्स को, इन टर्म एंड कंडीशंस को, लिंक्डइन की पॉलिसीज़ को फॉलो करेंगे तो फिर आप लोगों का लिंक्डइन अकाउंट रिस्ट्रिक्ट नहीं होगा। वो पॉलिसीज़ कौन सी हैं, वो स्टेप्स कौन से हैं जिनको फॉलो करना है, वो मैं आज आपको अपनी इस वीडियो में बताऊंगी। आपने वीडियो को कंप्लीट वॉच करना है। अगर कोई एक भी स्टेप मिक्स हो गया और लिंक्डइन का अकाउंट रिस्ट्रिक्ट हो गया तो मेरी कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है, मैं आप लोगों को फिर दोबारा कुछ और अच्छे वाला सिखाऊंगी नहीं। क्योंकि जो स्टूडेंट मेरे बताए हुए क्राइटेरिया को फॉलो करते हैं, उसके मुताबिक काम करते हैं, मुझे इनबॉक्स में आके मैसेज करते हैं कि मैम हमने ये काम किया, अब नेक्स्ट क्या होगा, अब हमें नेक्स्ट क्या करना चाहिए, तो मुझे अच्छा लगता है और मुझे मेरा दिल करता है कि मैं अपने स्टूडेंट्स को प्रॉपर गाइड करूँ। वीडियो थोड़ी सी लेट आती है, लेकिन उसकी वजह ये है हमारी मसरूफियात। अब मसरूफियात कैसी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, हमारा जो भी बैच स्टार्ट होता है उसके लास्ट पे मैं अपने स्टूडेंट्स को 20 डेज़ का टारगेट देती हूँ कि अब आप लोगों के पास 20 डेज़ हैं, इनके अंदर आप लोगों ने फ़लाँ अकाउंट पे इस तरह से काम करना और आप लोगों के ऑर्डर्स आना शुरू हो जाएंगे। फिर जब हमारे स्टूडेंट्स के ऑर्डर्स आ रहे होते हैं तो तब भी हमारे पास टाइम नहीं होता, हम उनको गाइड कर रहे होते हैं। सम टाइम रात को 2 बजे, 1 बजे, 12 बजे, जैसे कि आप लोगों ने मेरी कम्युनिटी पोस्ट में भी देखा होगा। तो अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि हमारा अपना काम भी इतना ज़्यादा है कि मुझे टाइम नहीं मिलता। अब ज़री सी बात है, एक वीडियो को क्रिएट करना है, उसके लिए प्रॉपर डिसाइड करना है कि हम कंटेंट कौन सा बनाएं, ऐसा कंटेंट जो हमारी ऑडियंस को ज़रूरत हो। तो इसीलिए हम अपनी वीडियो सोच समझ कर बनाते हैं। अच्छा, अब हम अपनी वीडियो की तरफ जाते हैं। हमारा लिंक्डइन का अकाउंट रिस्ट्रिक्ट क्यों होता है, इसकी खास वजूहात क्या है, वजह क्या हो सकती है? सबसे पहला स्टेप अगर देखा जाए तो लिंक्डइन का अकाउंट बनाते ही फ़ौरन लोगों के साथ कनेक्शन करना, लोगों को रिक्वेस्ट्स भेजना। इसकी वजह से आप लोगों का अकाउंट रिस्ट्रिक्ट हो जाता है। देखिए, जब आप लोगों के अकाउंट की शुरुआत होती है ना, जब वो स्टार्ट में आहिस्ता आहिस्ता रन कर रहा होता है, आपको मैं इसकी एक मिसाल देती हूँ न्यू मोटरसाइकिल से, न्यू कार से, या न्यू जो रिक्शा वगैरह होता है उनसे, क्योंकि ये नॉर्मली बेस पे हर एक घर के अंदर किसी ना किसी के पास मौजूद होती हैं। जब भी न्यू मोटरसाइकिल या न्यू मोटरसाइकिल या न्यू रिक्शा वगैरह लेके आया जाता है ना, तो उसमें कहते हैं कि ज़्यादा वज़न नहीं डालना, ज़्यादा बोझ नहीं डालना, क्योंकि ये अभी रनिंग में है। ये कुछ ऐसे वर्ड देखने के लिए मिलते हैं, जेंट्स भी देख रहे होंगे वीडियो को, उनको भी पता होगा कि वो बाइक, वो रिक्शा रनिंग में होता है, ज़्यादा लोड नहीं डालते, ज़्यादा स्पीड में भगाते नहीं है उसको। उसकी एक स्पेसिफिक उसका क्राइटेरिया होता है कि ये इतने किलोमीटर चल लेगा, उसके बाद आप जितना वज़न डालना चाहो आप इसके ऊपर डाल सकते हो, क्योंकि वो काबिल बर्दाश्त होता है, इंजन न्यू होता है। अगर आप उसके ऊपर ज़्यादा वज़न डालते हो, आप ऑब्वियसली उस वज़न को खींचने के लिए, वज़न को आगे तक लेके जाने के लिए उस इंजन पे जोर लगेगा। अब जैसे जैसे आप जोर लगाओगे तो वो इंजन बर्दाश्त नहीं करेगा, क्योंकि वो न्यू, और आपकी मोटर बाइक का इंजन या रिक्शे का इंजन सीज हो जाएगा। तो इसी तरह लिंक्डइन का अकाउंट भी जब न्यू होता है तो ये कह लें कि वो रनिंग में होता है, और जब आप लोग उसके ऊपर ज़्यादा बर्डन डालते हो, ज़्यादा एक्टिविटीज़ डालते हो, तो उसके मतहत आप लोगों का अकाउंट रिस्ट्रिक्ट कर दिया जाता है, क्योंकि आप उसकी पॉलिसीज़ को फॉलो नहीं कर रहे होते। तो स्टार्ट में अगर देखा जाए तो स्टार्ट में पहला पॉइंट है, जब आप लोग दूसरे लोगों के साथ ज़्यादा कनेक्शन करते हो, आप लोगों का अकाउंट रिस्ट्रिक्ट हो जाता है। मैंने आपको बताया था कि आपने अपने लिंक्डइन के अकाउंट के ऊपर ऐसी एक्टिविटीज़ करनी है
کہ لوگ آپ سے کنیکشن کریں, بائرز آپ کے ساتھ خود کنیکشن کریں, آپ کو کسی کے ساتھ کنیکشن نہ کرنا پڑے. اگر کرنا بھی ہے تو کیسے کرنا ہے. ابھی آپ لوگ یہ مائنڈ میں چیز رکھ لیں کہ جب آپ لوگوں کا نیو اکاؤنٹ ہو, پہلے ایک ہفتہ اس میں کوئی کنیکشن نہ کریں, کوئی بہت زیادہ ہیوی ایکٹیویٹیز نہ کریں. جسٹ یہ کہنے کہ ایک ہفتہ گزرتا جائے, پھر دن میں 5 لوگوں کے ساتھ آپ کنیکشن کرنا سٹارٹ کر دیں, وہ بھی کسی اسپیسیفک جو آپ کے کام کا بندہ ہو اس کے ساتھ آپ کنیکشن کریں. ادروائز آپ اپنے اکاؤنٹ کے اوپر ایکٹیویٹیز ایسی کریں کہ لوگ جو ہیں وہ آپ کے ساتھ کنیکشن کریں, نہ کہ آپ کو لوگوں کے ساتھ کنیکشن کرنا پڑے. ایک یہ چیز ہو گئی. دوسرا آپ کا آ جاتا ہے کہ جب میں نے آپ کو پوسٹ کرنا سکھائی تو اسٹوڈنٹ نا زیادہ پوسٹز کرنا سٹارٹ کر دیتے ہیں, زیادہ پوسٹز کرتے ہیں. اب ظاہری سی بات ہے, لنکڈ ان نے جب دیکھا کہ آپ بہت زیادہ پوسٹز کریں اور پوسٹز بھی بہت زیادہ ہیوی ہیں, ایسی ہیں کہ لوگوں کو ڈائریکٹ آپ کی طرف لے کر آنے والی ہیں, جس میں آپ کہہ رہے ہو کہ اتنی ملین والی ٹریفک کے اوپر ہم آپ کی گیسٹ پوسٹ کروائیں گے تو آپ کی ویب سائٹ فوراً سے بوسٹ کر جائے گی گوگل کے اندر. اور ایسی پوسٹ اگر آپ بار بار کرتے ہو تو لنکڈ ان اس صورت میں بھی آپ کا اکاؤنٹ ریسٹرکٹ کر لیتا ہے. تو اس کی بھی پرابلم کا سولوشن یہ ہے کہ فرسٹ ویک تک آپ اس کے اوپر کچھ نہ کریں, جسٹ لوگوں کی پوسٹ اسکرول کر کے دیکھیں لوگ کیا کر رہے ہیں, لوگوں کی پوسٹز کس طرح کی ہیں, آئیڈیاز لکھ لیں, پوسٹز بنانا سٹارٹ کر دیں. آفٹر 1 ویک جسٹ آپ اپنے فار یو ہوم پیج کے اوپر ایک پوسٹ کر دیں. آپ نے اپنے ہوم پیج کے اوپر ایک پوسٹ کر دی, کرنے کے بعد پھر آپ نے رہ جانا ہے, پھر دوسرے دن اسی طرح کرنا ہے, تیسرے دن اسی طرح کرنا ہے, چوتھے دن اب آپ نے ایک پوسٹ اپنے ہوم پیج پہ کی, ایک پوسٹ آپ اپنے کسی گروپ میں کر دیں, پھر اسی طرح آہستہ آہستہ آگے کرتے کرتے آپ بڑھتے جائیں, وہ زیادہ بیسٹ ہوتا ہے. سیکنڈ آپشن کیا تھا کہ زیادہ پوسٹز فوراً سے مت شیئر کریں آپ لوگ لنکڈ ان کے اوپر, اس ٹائم پہ بھی ریسٹرکشن لگ جاتی ہے. تھرڈ پہ آ جاتا ہے زیادہ گروپس جوائن کرنا. زیادہ تر اسٹوڈنٹ کیا کرتے ہیں, USA, UK, آسٹریلیا کے, ان کے کیا کر لیتے, گروپس فوراً سے جوائن کر لیتے, جو آیا بس کلک کرتے کہ یہ بھی جوائن کر لیں, یہ بھی جوائن کر لیں. اس کے دوران بھی آپ کے اکاؤنٹ کے اوپر ریسٹرکٹ لگا دیا جاتا ہے. تو جب سٹارٹ ہو تو دن میں ایک آدھ گروپ جو ہے وہ آپ لوگ جوائن کر سکتے ہیں, اس سے زیادہ مت جوائن کریں, اس کے باعث بھی اکاؤنٹ کے اوپر ریسٹرکشن لگ سکتی ہے. اس کا سولوشن میں نے آپ کو بتایا کہ ایک گروپ جو ہے وہ آفٹر 1 ویک آپ ایک گروپ جو ہے اس کو آہستہ آہستہ جوائن کرتے جائیں. گروپ جوائن کرنے کے فوراً بعد اس کے اندر کسی قسم کی کوئی پوسٹ مت کریں, تھوڑا ٹائم اس کو تھوڑا ٹائم دیں, لوگوں کی چیزیں دیکھیں, لوگ کس طرح اس کے اندر جو ہے وہ اپنی پوسٹز وغیرہ جو ہے وہ شیئر کر رہے ہیں. اگر آپ ہمارا گیسٹ پوسٹنگ کا پرو لیول کا کورس جوائن کرنا چاہتے ہیں, اور ایسا کورس جس میں 2 ماہ کے اندر آپ کی ارننگ سٹارٹ ہو سکتی ہے کورس کے دوران, تو آپ دیے گئے نمبرز پہ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. کیونکہ میرے اسٹوڈنٹس کی گیسٹ پوسٹنگ کے اندر جلدی ارننگ سٹارٹ ہونے کی کچھ چند وجوہات ہیں. وہ یہ ہیں کہ میں ان کو مختلف طرح کے کورسز کروا رہی ہوں, جن کورسز کی بنا پر وہ جلدی کامیاب ہو جاتے ہیں. اب وہ کورسز کیا ہے, سب سے پہلے میں بیسک کمپیوٹر کورس کرواتی ہوں کہ اگر آپ بالکل زیرو سے سٹارٹ کر رہے ہو, ٹھیک ہے, تو آپ کو کوئی پرابلم نہ آئے. بیسک کمپیوٹر کورس کے بعد میں ایڈوانس لیول کا گیسٹ پوسٹنگ کا کورس کروا رہی ہوں, پھر میں AI کا کورس کرواتی ہوں. دین میں اپنے اسٹوڈنٹس کو ایڈمن ڈیلنگ کا, ای میل مارکیٹنگ کا, بزنس مینجمنٹ کا, کمیونیکیشن اسکل کا, بیسک گرافک ڈیزائننگ سکھاتی ہوں کینوا کے اوپر پراپر. پھر کانٹینٹ رائٹنگ بھی سکھائی جاتی ہے. کانٹینٹ رائٹنگ میں مین کی ورڈ ریسرچ, SEO کرنا, آرٹیکل کی پکچرز کون سی آپ کو ایڈ کرنی چاہیے, اینڈ اس کے علاوہ ان کے اندر بیک لنکس بنانا, آرٹیکل کو ہیومنائز کرنا, 100% فری ٹولز کا استعمال کرتے ہوئے آرٹیکل کو ہیومنائز کرنا, یہ پراپر سکھایا جاتا ہے. اینڈ لاسٹ پہ میں سکھاتی ہوں فری لانسنگ میں لنکڈ ان, فائور, iCopify, ایڈسے, SEO کلرک, گوگل کلائنٹس اور بہت سارے اور بھی میتھڈ ہیں جو سکھاتی ہوں. اس کے علاوہ پیمنٹ میتھڈ کون سا یوز کرنا ہے اور اکاؤنٹ کیسے بنانے ہیں, جیسے کہ پیونیر پے, نیا پے پہ, یہ سب کچھ میں سکھاتی ہوں اپنے اس کورس کے اندر. اگر آپ اس کورس کو جوائن کرنا چاہتے ہیں تو جلدی سے واٹس ایپ نمبر کے اوپر آپ میسج کر سکتے ہیں, انشاءاللہ آپ کو پراپر گائڈ کیا جائے گا. اور مین امپورٹنٹ چیز کہ آپ کو اس کورس کے ساتھ میں لائف ٹائم سپورٹ پرووائڈ کروں گی. لائف ٹائم سپورٹ کا مطلب یعنی کورس کے بعد بھی اگر آپ کو کسی قسم کا کوئی پرابلم آتا ہے, آپ مجھ سے کانٹیکٹ کریں گے, میں آپ کو پراپرلی اس کے بارے میں گائڈ کروں گی. اینڈ یہ کہ کورس کے بعد اگر آپ کا آرڈر رات کو 2 بجے بھی آ جاتا ہے, 3 بجے بھی آ جاتا ہے, آپ ڈائریکٹ مجھے کال کر سکتے ہو اور میری ہیلپ سے آپ اپنا آرڈر جو ہے وہ کلیئر کروا سکتے ہو. اس کے ساتھ ساتھ میں 15,000 ایڈمن سائٹس کا ڈیٹا بھی پرووائڈ کرتی ہوں, جو آپ جن ایڈمنس کے ساتھ ڈیل وغیرہ کر سکتے ہیں. یعنی ٹوٹلی کہہ لیں کہ زیرو سے لے کے ایڈوانس لیول تک ایکسپرٹ بنانے میں آپ لوگوں کو یہ کورس کرواؤں گی. فورتھ پہ ہمارے پاس آپشن آ جاتا ہے بہت سارے لوگوں کی پوسٹس کو لائک کرنا, ان کے نیچے کامنٹس کرنا. اس چیز کی مطلب اس چیز سے بھی آپ کا اکاؤنٹ ریسٹرکشن میں جاتا ہے, ٹھیک ہے. تو زیادہ لائک, کامنٹ وغیرہ آہستہ آہستہ آپ کرتے کرتے یہ سب کچھ کر سکتے ہو. ہاں البتہ اگر آپ کو ریکویسٹز وغیرہ آتی ہیں, آپ کو کوئی کامنٹ کرتا ہے, وہ اچھی بات ہے, اس سے آپ کا اکاؤنٹ جو ہے وہ اسٹرانگ ہوتا ہے, اس کی ورتھ جو ہے وہ بڑھتی ہے, تو وہ اچھی بات ہے. آپ کے اگر پوسٹ کے اوپر کوئی کامنٹ کرتا ہے تو وہ زیادہ بہتر چیز ہے کہ وہ آپ کامنٹ وغیرہ آنے دیں, اور پوسٹ بھی اس طرح کی کریں کہ اگر کوئی سوال ہو تو اس کا جواب کوئی نہ کوئی پرسن جو ہے وہ دے رہا ہو, تو اس سے بھی فائدہ ہوتا ہے. 5 پہ ہمارے پاس آپشن آ جاتا ہے کہ جب آپ کا ایک بار پہلے سے اکاؤنٹ بنا ہوا ہو, اس کے اوپر آپ ڈس ایکٹیو ہوں یا وہ پہلے سے ریسٹرکٹ ہو جائے, اور آپ دوبارہ اسی انٹرنیٹ کو یوز کرتے ہوئے, اسی ڈیٹا کو یوز کرتے ہوئے آپ نیا اکاؤنٹ بلڈ کر رہے ہیں, تو یہ سب سے بڑی بے وقوفی ہے آپ کی. سب سے بڑی بے وقوفی ہے آپ کی. اگر آپ یہ والا پوائنٹ کرتے ہو تو آپ کا اکاؤنٹ پھر اس لیپ ٹاپ پہ, پھر اس انٹرنیٹ پہ, پھر اس گوگل کروم کے اندر نہیں بن سکتا. اگر آپ لوگوں نے یہ فار ایگزامپل ایک بار اکاؤنٹ ریسٹرکٹ ہو گیا, آپ اسی لیپ ٹاپ کے اندر
اسی انٹرنیٹ کو یوز کرتے ہوئے, اسی ڈیٹا کو یوز کرتے ہوئے اگر آپ اکاؤنٹ بنا رہے ہیں تو آپ سب سے بڑی بے وقوفی کر رہے ہیں. کیوں؟ کیونکہ آپ کا ہارڈ ویئر تک ڈیٹیکٹ ہو جاتا ہے. آپ کا جو انٹرنیٹ ہوتا ہے اس کے ایک آئی پی ہوتا ہے, آئی پی ایڈریس ہوتا ہے, وہ آئی پی ایڈریس اس کے پاس چلا جاتا ہے جب آپ فرسٹ ٹائم پہ اکاؤنٹ بنا لیتے ہو. اس پرابلم کا سولوشن یہ کہ اگر ایک بار اکاؤنٹ آپ کا ریسٹرکٹ ہو چکا ہے تو آپ نے کیا کرنا ہے, لیپ ٹاپ کا جتنا بھی ڈیٹا ہے وہ اپنی جی میل میں سیو رکھ لیں, گوگل ڈرائیو میں سیو رکھ لیں. ٹھیک ہے, سیو رکھنے کے بعد آپ انٹرنیٹ اور استعمال کریں, کسی اور کا انٹرنیٹ یوز کریں. کوئی اور انٹرنیٹ یوز کرنے کے بعد آپ اپنا نیم چینج کریں, آپ ڈسکرپشن چینج کریں, آپ بینر چینج کریں, آپ ڈی پی چینج کریں. ٹوٹلی سب کچھ چینج ہونا چاہیے. وہ چینج کر کے اگر آپ اکاؤنٹ بناتے تو آپ کا اکاؤنٹ بن جائے گا. لیکن وہی انٹرنیٹ, وہی ساری چیزیں یوز کرتے ہوئے آپ بناتے ہو, اگر وہ پکچر بھی دوبارہ لگاتے ہو تو آپ کا اکاؤنٹ پھر سے ریسٹرکٹ ہو جائے گا. یہ مین وجوہات ہوتی ہیں کہ ایک بار اکاؤنٹ ریسٹرکٹ ہو گیا تو اسٹوڈنٹ دوبارہ نیو جی میل بے شک آپ لوگ کریٹ کرنے پر انٹرنیٹ تو وہی آپ لوگ یوز کر رہے ہیں نا. تو اب اس پرابلم سے بچنے کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے, انٹرنیٹ چینج کرنا ہے. اگر ڈیوائس چینج کرنے وہ زیادہ بیسٹ ہے. ٹھیک ہے, اس کے علاوہ اگر آپ ڈیوائس نہیں چینج کر سکتے تو آپ اسی ڈیوائس کے اوپر انٹرنیٹ چینج کر کے, نیم چینج کر کے, ڈسکرپشن, بینر سب کچھ چینج کر کے ایک نیو جی میل بنائیں, اس کے اوپر آپ اپنا اکاؤنٹ کریٹ کریں. اس کے علاوہ یہ بھی ہوتا ہے کہ جب آپ کا نیو اکاؤنٹ بنا ہوا ہوتا ہے لنکڈ ان کا, اور آپ کے اپنے لیپ ٹاپ کے اندر وہ لنکڈ ان کا اکاؤنٹ چل رہا تھا, آپ کسی اور کے گھر جاتے ہو, وہاں پہ جا کے آپ اپنا نیٹ لگا کے اس اکاؤنٹ کو اوپن کر رہے ہو, تو اس ٹائم پہ بھی آپ کا اکاؤنٹ ریسٹرکٹ ہو جاتا ہے. تو جب نیو اکاؤنٹ ہو تو اس ٹائم پہ ایسی غلطیاں آپ مت کریں. ٹھیک ہے, جب آپ کا اکاؤنٹ 1 ماہ 2 ماہ تک اولڈ ہو جائے, یعنی یہ کہہ لیں کہ اس کے اوپر کنیکشنز آنا سٹارٹ ہو جائیں, پھر اس کی بیس پہ آپ یوز کر سکتے ہیں. وہ پھر زیادہ بیسٹ ہے. میں آپ لوگوں کو ریکمینڈ کرتی ہوں کہ آپ کا جب اکاؤنٹ اسٹرانگ ہو جائے, آپ لوگوں کے ساتھ جب لوگ کنیکشن کرنا شروع کر دیں, تو پھر اس بیس پہ آپ یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ فالو کر سکتے ہیں. تو مین چیز کیا ہے, آپ کا اکاؤنٹ ریسٹرکٹ ہونے کے بعد آپ لوگ وائی فائی وہی یوز کر رہے ہو, آپ لوگ آئی پی وہی یوز کر رہے ہو, آپ اپنا ڈسکرپشن, آپ اپنا نیم, آپ اپنا لوگو, پکچر, بینر جو بھی ہے وہ سب کچھ دوبارہ سے وہی ڈیٹا یوز کر رہے ہیں. تو آپ نے دوبارہ سے وہ ڈیٹا نہیں یوز کرنا, زیادہ لوگوں کے ساتھ کنیکشن بلڈ نہیں کرنے, زیادہ پوسٹز وغیرہ نہیں کرنی, زیادہ گروپس جوائن نہیں کرنے, زیادہ لوگوں کو کمنٹ وغیرہ اس طرح کا نہیں کرنا, کیونکہ ابھی آپ کا اکاؤنٹ نیو ہے. جیسے ہی وہ تھوڑا سا اسٹرانگ ہوگا اس کے بعد آپ جو بھی ایکٹیویٹیز کرنا چاہیں وہ کر سکتے ہیں. یہ چند ایک پالیسیز تھیں, چند ایک آپ کے یہ کہہ لیں کہ کچھ ٹپس تھیں جو میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ ان کی وجہ سے آپ کا اکاؤنٹ جو ہے وہ ریسٹرکٹ ہو جاتا ہے. تو نیکسٹ ٹائم آپ نے کوشش کرنی ہے کہ لنکڈ ان کے اوپر کام کرتے ہوئے ان چیزوں کو جو ہے وہ فی الحال کے طور پر فالو مت کریں. جیسے ہی آپ لوگوں کا کام ہو جائے گا اس کے بعد, یعنی آپ کا جیسے ہی اکاؤنٹ اسٹرانگ ہو جاتا ہے اس کے بعد آپ جو چاہیں لنکڈ ان کی آئی ڈی کے اوپر کر سکتے ہیں. امید کرتی ہوں کہ آپ کو لنکڈ ان ریسٹرکشن کی جو چیزیں ہیں وہ اچھے طریقے سے سمجھ آ گئی ہوں گی. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا, ایک اچھا سا کامنٹ کر دیجیے گا, کیونکہ اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ آپ کام سیکھنے میں انٹرسٹڈ ہیں. تو ہمارا دل کرتا ہے کہ ہم نیو ویڈیوز مزید جو ہے وہ جنریٹ کریں, اور اس چیز کو امپورٹنٹ سمجھ کر, ایک نیکی سمجھ کر اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیا کریں تاکہ وہ بھی کامیاب ہو سکے. اگر آپ کی ایک لنک شیئر کرنے سے کوئی کامیاب ہوتا ہے تو سمجھیں کہ آپ نے کامیابی اصل حاصل کر لی ہے, کیونکہ نہ صرف اس دنیا کی کامیابی ضرورت ہوتی ہے بلکہ آخرت کی بھی کامیابی بہت زیادہ معنی رکھتی ہے. تو ملتے ہیں انشاءاللہ تعالی نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک آپ اپنا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.